مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثق عليه محمد سيد الكونين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله اب میں آپ تمام کے سامنے قرآن کریم کی قراءت کروں گا اور اس کے بعد ان شاء اللہ اس کا اردو مفہوم بیان کروں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مت أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يزر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فزلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. انشاءاللہ میں اب آپ تمام کے سامنے ان قرآن کریم کی تلاوت کی ہوئی آیتوں کا اردو مفہوم بیان کروں گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 144 میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک رسول ہیں ان رسولوں کی طرح
جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں، تو پھر اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ جائے یا وہ قتل کر دیے جائیں، تو کیا تم لوگ اپنے دین سے پھر جاؤ گے؟ یقیناً جو اللہ کے دین سے پلٹ گیا تو ویسا شخص اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتا، اور اللہ تو شکر گزاری کرنے والے بندوں کو بے حد عطا کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں سورہ حزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 45 سے آیت نمبر 48 تک، اللہ فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا ہے جو تمام انسانوں پر گواہ ہے، جو تمام انسانوں کو خوشخبری دیتا ہے، جو تمام انسانوں کو ڈراتا بھی ہے، اور جو اللہ کی مرضی اور اللہ کے حکم سے تمام انسانوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہے، اور جو خود سے بھی اوروں کو روشنی دیتا ہے اور ہدایت کی روشنی کی عکاسی بھی کرتا ہے، تو اللہ کی طرف سے مومن مسلمانوں کو خوشخبری دیجئے کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت زیادہ نعمتیں ہیں، اور ہرگز کافروں اور منافقوں کی فرما برداری نہ کرنا بلکہ ان کو بالکل انجان مارنا، اور آپ اپنا پورا بھروسہ اللہ ہی پر رکھنا، کیونکہ اللہ اکیلا ہی تمام معاملوں کو صحیح کرنے والا ہے۔ سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 40 میں اللہ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی بھی مرد آدمی کے باپ نہیں ہیں، بلکہ وہ تو اللہ کے رسول ہیں اور تمام نبیوں میں آخری نبی ہیں، جن کے بعد نہ کوئی نبی ہوں گے نہ رسول، اور یقیناً اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ سورہ سبا سورہ نمبر 34 کی آیت نمبر 28 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقیناً ہم نے ساری انسانیت کا رسول بنا کر بھیجا، جو انسانوں کو خوشخبری دیتا ہے اور ڈراتا بھی ہے، لیکن اکثر انسان آپ کو اپنا رسول نہیں جانتے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد فہیم الدین آپ تمام طلباء و طالبات و سامعین کا ماشاءاللہ سے یہاں ہمارے IREF کے دفتر پر اس چار روزہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر دور کے زیر عنوان منعقد ہونے والے کورس میں تہہ دل سے IREF کی انتظامیہ کی جانب سے خوش آمدید کرتا ہوں۔ اس چار روزہ کورس کا منتظم ہونے کی حیثیت سے میں آپ تمام کے حق میں اور خود میرے لیے اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ ہم سب میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے وہ کردار کی صفت عطا کر دے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجنے کا اصل مقصد ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ یہ چار روزہ کورس صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک منعقد ہوگا۔ الحمدللہ یہ چار دن کے تمام تعلیمی کلاسز آپ سب کے ہر دل عزیز جناب عمران صدر IREF ہی لیں گے انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، آئیے اب سب کو IREF اور اس کے بانی و صدر اور اصل مقرر کا تعارف دینا چاہوں گا۔ الحمدللہ IREF یعنی اسلامک ریسرچ اینڈ ایجوکیشنل فاؤنڈیشن علمی سطح پر اسلام کی غیر مسلمانوں میں دعوت دینے کے بنیادی مقصد سے شہر حیدرآباد میں فروری سن 1998 عیسوی میں قائم کیا گیا ہے۔ اس کے بانی و صدر جناب عمران ہیں۔ جناب عمران حیدرآباد سے ہی تعلق رکھتے ہیں اور انہوں نے حیدرآباد کے مشہور اور تاریخی نظام کالج سے تعلیم حاصل کی ہے، جس کے فوراً بعد وہ ملازمت کے لیے سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے لیے روانہ ہو گئے تھے۔ اللہ نے ریاض میں جناب عمران کی ملاقات شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ سے کروائی، جو اس وقت سعودی عرب میں علاج کے لیے آئے ہوئے تھے۔ شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ سے روزانہ نوکری ختم ہوتے ہی ملاقات کرنے اور ان کی خاموش تربیت میں اسلام کی تقاریر کو سیکھنے کی اور ان کے سامنے تقریر کی ریاضت میں بالآخر جناب عمران کو اللہ کی رحمت کا مستحق بنا دیا، اور اللہ ہی کی جانب سے ملی ہدایت سے جناب عمران
سن 1997 عیسوی کی آخری مہینے میں اپنی اچھی خاصی آمدنی والی نوکری کو ریزائن کر دیا اور دنیا کے سب سے اچھے کام یعنی اللہ کی طرف ساری انسانیت کو دعوت دینے کی نوکری اختیار کر لی۔ الحمدللہ۔ اس اعتبار سے جناب عمران عالمی شہرت یافتہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے بعد شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ کے دوسرے شاگرد ہو گئے، جنہوں نے عالمی سطح پر اسلام کی دعوت کو پیش کرنے کی جد و جہد شروع کر دی۔ جناب عمران ہندوستان اپنے ملک کو لوٹنے کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک سے ممبئی جا کر ملاقات کی اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے مشورے اور انہی کے پسند کیے گئے نام سے حیدرآباد میں IREF اسلامک ریسرچ اینڈ ایجوکیشنل فاؤنڈیشن کو قائم کیا۔ الحمدللہ فروری سن 1998 عیسوی سے لے کر آج تک IREF پر بے شمار اسلامک پروگرام منعقد ہوئے، جس کا ہزاروں کی تعداد میں مسلمانوں نے اور غیر مسلمانوں نے فائدہ اٹھایا اور آج ساری دنیا میں 100 سے زیادہ IREF کے اسٹوڈنٹس دعوت دین کا کام انجام دے رہے ہیں، جن میں سب سے زیادہ قابل ذکر جناب عمران کے آسٹریلیا کے شاگرد جناب وسیم ہیں۔ خود حیدرآباد میں IREF کے علاوہ جتنے بھی دعوتی ادارے ہیں اور جو حیدرآبادی نوجوان دعوتی کام کر رہے ہیں وہ سب کے سب IREF کے ہی اسٹوڈنٹس ہیں، الا ماشاء اللہ۔ سبحان اللہ، شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ کے نہج پر دنیا میں قائم کیا گیا IREF خود شیخ دیدات رحمۃ اللہ علیہ کے ادارے اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے ادارے کے بعد کا تیسرا دعوتی ادارہ ہے اور ہندوستان کا دوسرا، جبکہ حیدرآباد کا پہلا دعوتی ادارہ ہے۔ الحمدللہ۔ IREF کی جانب سے جناب عمران کے ابھی تک بے شمار ڈیبیٹس ہوئے ہیں، جن میں اللہ ہی کی مدد سے جناب عمران نے مشہور عیسائی یعنی کرسچن فادرز اور کرسچن پیسٹرز اور ہندو اور سکھ مذاہب کے رہنماؤں کو علمی شکست دی اور دین اسلام کے حق کو منوایا۔ الحمدللہ۔ الحمدللہ IREF کئی غیر مسلمانوں کے بھی اسلام قبول کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ماشاءاللہ فی الوقت ہر اتوار کو IREF پر مرد و خواتین کے لیے جناب عمران کا اللہ کے 99 ناموں میں سے کسی ایک نام پر انگریزی میں بیان ہوتا ہے اور اس میں غیر مسلم بھی شرکت کرتے ہیں۔ الحمدللہ شہر حیدرآباد کے علاوہ جناب عمران اپنے ملک ہندوستان کے کئی مقامات پر بھی پروگرامز کر چکے ہیں۔ ابھی تک جن کنٹریز کو یعنی جن ممالک کو جناب عمران نے اسلام کی دعوت کے لیے دورہ کیا وہ ہیں USA، UK، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، سنگاپور، ملیشیا، تھائی لینڈ، بحرین، قطر، کویت، سعودی عربیہ اور دبئی۔ الحمدللہ۔ الحمدللہ USA کے شہر فورٹ ناکس میں USA کی آرمی کے لیے جناب عمران کے جہاد پر ٹاکس ہوئے ہیں اور اسی طرح آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں آسٹریلین فیڈرل پولیس کے لیے بھی ہوئے ہیں اور یہ دونوں پروگرامز کو جناب عمران اپنے دعوتی زندگی کے سب سے اہم پروگرامز مانتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں سے رخصت لیتے ہوئے جناب عمران کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر دور کے زیر عنوان 4 روزہ کورس کے آغاز کے لیے دعوت دیتا ہوں۔ جناب عمران۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ ماشاءاللہ، سب سے پہلے صدر IREF اسلامک ریسرچ اینڈ ایجوکیشنل فاؤنڈیشن کی حیثیت سے میرے تمام بھائیوں کا اور میری بہنوں کا میں اسلامی طریقے سے استقبال کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اللہ کا بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ الحمدللہ آج کے اس مادہ پرست دور میں، اس میٹیریلسٹک دور میں آپ سب اپنا وقت نکالے ہیں
اور یہاں پر ہم جس نسبت سے، جس محبت کی وجہ سے جمع ہوئے ہیں وہ ہے خالص اللہ رب العالمین کو راضی کرنا، اپنی محبت اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ظاہر کر کے. ماشاءاللہ، اللہ ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا اس دنیا اور آخرت کے لیے قبول فرما لے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے. اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، یہ جو ہم لوگ کورس منعقد کر رہے ہیں یہ 4 روزہ کورس ہے. آپ لوگوں کے ہاتھ میں ٹائم ٹیبل دیا گیا ہے، آپ میں سے بہت سارے جب یہاں پر داخل ہوئے ہوں گے تو آپ لوگوں کو شاید اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ اس طریقے سے اس کا سیٹ اپ بنے گا. شاید آپ لوگ جس طرح سنڈے کے لیکچرز وغیرہ ہوتے ہیں یہ تصور سے آئے تھے. اس طرح اس کو کلاسز کی شکل دینے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ اگر کبھی غور کریں تو آپ محسوس کریں گے کہ جس ذات مبارک کے بارے میں ہم سب سننا چاہتے ہیں، اگر اس ذات مبارک یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو آداب اس امتی کو ادا کرنے ہیں اگر ہم وہ ادا نہیں کریں گے تو وہ بھی ہمارے لیے جہنم میں جھونکے جانے کے لیے کافی ہے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اندازہ ہم ایک واقعے سے لگا سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قرآن مجید میں آیت نازل فرمائی ایک ایسے موقع پر جس سے ہم سب امتیوں کے آنکھ کھل جائیں گے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو سمجھنے کے لیے. اس آیت کو سمجھنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے دو سب سے جان نثار ساتھی ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالی عنہما موجود تھے. اچانک ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں کسی مسئلے پر بحث چھڑ گئی. وہ دونوں ایک دوسرے سے بحث کرنے لگے اور دوران بحث تھوڑی سی ان کی آواز اونچی ہو گئی. اللہ نے قرآن کریم میں سورہ حجرات کی آیت نازل فرما دی. سورہ حجرات آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 3 تک آپ پڑھیں گے تو اللہ نے کہا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو ورنہ تمہارے دلوں کا ایمان نکال کر پھینک دیا جائے گا اور تمہیں اس کی خبر بھی نہیں ہوگی. اور اللہ نے کہا کہ جب تم میرے نبی کے سامنے موجود رہو تو اپنی آوازوں کو نیچی رکھو. تو آج آپ اور ہم سب یہاں پر جو جمع ہیں، ہم سب اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو سننے کے لیے جمع ہے تاکہ وہ سیرت کا اثر ہم سب کی زندگیوں پر ہو اور جو لعنتی حالت میں امت مسلمہ آج کے دور میں ہے اس کے باہر ہم نکل پائیں. اور اللہ کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اللہ اس امت کو اس حالات سے نکالنے کے لیے یا ہم جتنے موجود ہیں ہمار کو ذریعہ بنا دے اس کو نکالنے کے لیے، انشاءاللہ، بشرطے کہ آپ میں وہ سنجیدگی پیدا ہو کہ آپ حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور آپ وہ کچھ کر سکتے ہیں جو کوئی اور اللہ پر ایمان رکھنے والا نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ کے لیے اللہ کی مخصوص مدد ہے چونکہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. انشاءاللہ آج کا یہ جو ہمارا اسکیڈیول ہے اس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری شروعات ہو رہی ہے دنیا کے مشہور مذاہب کے تعارف سے. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے اس کا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق ہی کیا ہے. اس کی ایک چھوٹی سی وجہ بتا دوں، کئی مسلمان حضرات کو، کئی مسلمان، میں نے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو ہے، کئی مسلمان حضرات کو اس بات کی آج تک غلط فہمی ہے کہ دین اسلام نیا مذہب ہے. کسی سے پوچھا جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے سال پہلے آئے تو وہ جواب میں کہیں گے شاید 1400 سال پہلے یا 1500 سال پہلے. وہی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھا جائے تو کہیں گے بھائی 2015 سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام آئے، 2015، اب 2016 آ جائے گا جنوری میں، تو 2015-2016 کس چیز کی گنتی ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کے اس دنیا سے گزرنے کے بعد اتنے سال ہو گئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 1400 سے 1500 سال ہو گئے، موسیٰ علیہ السلام کوئی کہے گا بھائی 3-3500 سال پہلے تھے. اب اگر کوئی ہندو دھرم کا ماننے والا ہے اس سے پوچھا جائے بھائی آپ کے رام جی اور کرشن جی کب تھے
وہ بولے گا بھائی 4000 سال 5000 سال 8000 سال 10000 سال پہلے تھے. اب اس اعتبار سے کئی مسلمانوں میں جب یہ غلط فہمی موجود ہے تو غیر مسلمان تو پختہ ہے اس یقین پر کہ دراصل اسلام بالکل کل کل والا مذہب ہے. اور اسپیشلی ہمارے حیدرآباد میں کل کا مطلب ہوتا ہے اچھے خاصے زمانے کو ہی کہتے ہیں کل والا مطلب. بھائی کل کی بات ہے بولتے آپ, کل کی بات کب کی رہتی ہو, آج سے 4-5 سال پہلے کی رہتی ہو. تو اسی طریقے سے کئی مسلمانوں کو بھی غلط فہمی, اور غیر مسلمان تو یہ یقین رکھتے ہیں کہ دین اسلام جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمین پر تبلیغ کی وہ سب سے نیا مذہب ہے اور باقی کے تمام مذاہب سب سے پرانے ہیں. اب اس اعتبار سے آپ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنا چاہتے ہیں تو جب تک آپ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا وہ کوئی نیا دین تھا یا وہ دین تھا جو آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے عطا کیا تھا, اس کے بارے میں جب تک آپ کے پاس علم نہیں ہوگا, جب تک آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے رسول ہیں یا ساری انسانیت کے ہیں, اور اگر وہ ساری انسانیت کے رسول ہیں تو یہ آپ کا اور میرا فریضہ ہے کہ اگر آپ کے سامنے کوئی عیسائی کہے, کوئی یہودی کہے کہ بھائی آپ کے نبی تو بھائی 1400-1500 سال پہلے آئے, وہ کیسے حق پہ ہو سکتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام ان سے پہلے تھے, موسیٰ علیہ السلام ان سے پہلے تھے, یہ تو بہت بعد میں آئے, انہوں نے نئی نئی چیزیں بتا دی. اب اس کا جواب دینے کے لیے اگر آپ کے پاس اس کا صحیح جواب موجود نہ ہو سوائے اس کے کہ اندھیرے میں تیر چلانا جس کو کہتے ہیں, بچپن سے کان میں اذان دی گئی تو بڑے ہونے کے بعد ہم بول اٹھے کہ بھائی ہم تو مسلمان ہیں ہمارے کان میں اذان دی ہے ہم پیدا ہوتے ہی, یہ انداز والا اسلام اللہ اور اللہ کے نبی کو ہرگز پسند نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے شروعات وہی کی جب کی رسول اللہ پر تو شروعات ہی کی اقراء کہہ کر, تعلیم حاصل کیجئے, پڑھیے, معلومات کیجئے اپنے لیے. تو یہ معلومات ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اور میں آپ لوگوں کو ایک بات کا انشاءاللہ یقین دلاتا ہوں, آپ لوگ یہ جو 4 دن ہیں ان میں کا ایک دن بھی مس مت کریے. آپ لوگ 4th دن دل سے دعائیں دیں گے کہ اتنی وہ چیزیں آپ لوگوں کے سامنے معلوم ہوں گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی جو آپ اپنی زندگی میں کبھی پہلے نہیں سنے تھے. انشاءاللہ میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں سب سے اچھا بتانے والا ہوں, میں کوشش یہ کروں گا کہ آپ لوگوں کو وہ سیرت کے پہلو بتاؤں جو اکثر و بیشتر ہم کو سننے میں نہیں آتے. ہمارے یہاں دراصل سیرت کا معنی ہی کیسا لیا جاتا ہے, کہیں اگر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درس ہوتا ہے تو بتایا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی اس طرح مسکراتے تھے, اس طرح بال جماتے تھے, اس طرح چلتے تھے, اس طرح اٹھتے تھے, اس طرح بیٹھتے تھے, اس طرح سوتے تھے, اس طرح گھر میں رہتے تھے, اس طرح کھاتے تھے, اس طرح پیتے تھے. آپ لوگ کبھی ٹھنڈے دل سے سوچ کے دیکھیے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے اب میں چاہتا ہوں کہ نریندر مودی کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اور میں نریندر مودی کو مل کر کہتا ہوں بھائی میرے نبی ایسا ہنستے تھے, ایسا چلتے تھے, ایسا کھاتے تھے, چلیے اب آپ کلمہ پڑھیے. بولے گا پاگل ہو گیا کیا, نکل یہاں سے بولتا ہوں. تو یہ کون سی سیرت کا پہلو ہمارے لیے سیکھ کر بڑے ہو رہے ہیں بچپن سے کہ جس کے ذریعے سے ہم غیر مسلمان کو اللہ کے نبی کا تعارف بھی نہیں دے پا رہے. یہ چیزیں معلوم رکھنا ایک بہت اچھی چیز ہے. ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں میرے والدین کے ساتھ کیسا رہوں, میں میرے گھر میں میرے بیوی بچوں کے ساتھ کیسا رہوں, میرے بھائی بہن کے ساتھ کیسا رہوں, میرے رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ, میں بال کیسے جماؤں, اٹھوں کیسے, بیٹھوں کیسے, یہ میری معلومات کے لیے اچھی چیز ہے, لیکن یہ میرے نبی کی رسالت منانے کے لیے کافی نہیں ہے دنیا کے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس کے لیے ایک بہت مضبوط علم کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ یہ 4 دن میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ کوئی بہانہ مت دیجئے, آپ لوگ اپنا وقت نکال کر ضرور آئیے, آپ لوگ بہت بڑا فائدہ محسوس کریں گے. آج کا پورا جو ٹائم ٹیبل ہے, آنے والے 3 دن میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پوری بیان ہوں گی آپ لوگ اس وقت سمجھیں گے کہ یہ اگر نہیں معلوم ہوتا تو ہم وہ چیز برابر سمجھ نہیں پاتے تھے. آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اسٹرانگ سیکوینس ہے, ایک بہت ہی مضبوط سند کے ساتھ اس کو جو ہے ڈیزائن کیا گیا ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں سے سب سے گزارش ہے, بھائیوں سے اور میری بہنوں سے تمام سے, کہ اپنا یہ وقت ضرور, دیکھیے کس کے لیے آئے ہیں آپ لوگ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے 4 دن اپنی زندگی کے نہیں دے سکتے کیا بتاؤ. اور جبکہ چھٹیوں کا موقع ہے, ہم ہر چیز ہمارے حساب سے تو کرتے ہی رہتے ہیں, ہم کو کیا پتا ہے کہ یہ 4 دن آپ کی مغفرت کرا دے اللہ کے پاس انشاءاللہ. جو پہلا میرا آج کا عنوان ہے مشہور مذاہب کا تعارف, میں اس میں دراصل یہی بتانا چاہتا ہوں اور یہ غلط فہمی دور کرنا چاہتا ہوں کہ سوائے اسلام کے اللہ نے دنیا میں کوئی اور مذہب نہیں بھیجا. کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ عیسائیت بھی اللہ ہی نے بھیجا ہے, کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہودیت بھی اللہ ہی نے بھیجا ہے. تو اگر عیسائیت اور یہودیت جسے کرسچینٹی اینڈ جوڈائزم کہتے ہیں,
یہ اللہ نے نہیں بھیجا تو یہ کہاں سے آ گئے؟ اگر اللہ نے اتنے مذاہب نہیں بنائے تو پھر اتنے مذہب بن کیسے گئے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب ضروری ہے تاکہ باقی کی پوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سمجھنے میں ہم سب کے لیے آسانی پیدا ہو جائے۔ اگر آپ عام طور پر اپنے اسکول میں یا کلاس میں کبھی ٹیچر سے بات کریں گے جو نان مسلم ہے اور اسے پوچھیں گے دنیا کا سب سے قدیم مذہب کون سا ہے، اور مجھے آج تک اچھا یاد ہے، آج سے ایک 10-11 سال پہلے کی بات ہے کہ ڈیکن کرونیکل میں ایک کالم آتا تھا جس میں کوشچن اینڈ آنسر ہوتے تھے۔ اس میں ایک کوشچن تھا، وچ از دا اولڈیسٹ ریلیجن آف دا ورلڈ، دنیا کا سب سے قدیم مذہب کون سا ہے، اور اس میں ان لوگوں نے چار آپشن دیے تھے، ہندوازم، بدھزم، جوڈائزم، کرسچینٹی۔ اسلام کا نام ہی نہیں تھا اس میں، یعنی ان کے اعتبار سے یہ چاروں بھی مذاہب۔ دیکھیں یہی چیز غیر مسلم کو معلوم ہے، چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1500 سال پہلے آئے تو وہ سمجھتا ہے کہ اسلام صرف 1500 سال پرانا ہے، اسی لیے انہوں نے چار میں سے اسلام کا نام ہی اس میں آپشن میں نہیں رکھا، کیونکہ یہ غلط معلومات ہیں ان کے پاس، اور ایسے ہی غلط معلومات کئی مسلمانوں کے پاس بھی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کوئی کہے ہندو مت سب سے قدیم مذہب ہے، اور کوئی دوسرا کہے کہ نہیں بھائی یہودیت سب سے قدیم ہے، کیونکہ ان دونوں میں 19-20 کا فرق ہمیشہ یہ لوگ تاریخی اعتبار سے بتاتے ہیں۔ یہودی بھی کہتے ہیں ہم 4000-5000 سال پرانی قوم ہے، اور ہندو بھی کہتے ہیں ہم 4000-5000 سال پرانی قوم ہے۔ کبھی ہندو کہتے ہیں ہم تو 8-10 ہزار سال پرانی قوم ہے، کبھی یہودی کہتے ہیں ہم بھی اس سے پہلے کے ہیں۔ تو اصلیت کیا ہے کہ اللہ نے جب آدم علیہ السلام کو بھیجا تو کون سا مذہب دے کر بھیجا، اور اگر صرف اسلام دیا تھا تو اتنے سارے مذاہب اس زمین پر آخر کہاں سے آ گئے؟ اس کو اچھا غور سے سننا، کیونکہ باقی کے پورے سیرت کے پہلو اس کے اطراف گھومنے والے ہیں انشاءاللہ۔ سب سے پہلے ہندو جو دھرم ہے، یا ہندو جو ریلیجن ہے، ہندوازم جو ریلیجن ہے، ان کی جو بنیادی کتابیں آتی ہیں اس کو یہ لوگ وید شاستر کہتے ہیں، ویداز کہتے ہیں۔ یہ بھی غور سے سنیے، آپ لوگ سن رہے ہیں کہ ویداز وغیرہ کے بارے میں کیوں بتا رہا ہوں، آج کا ایک آپ لوگوں کا سیشن ہے قرآن کا بنیادی تعارف، یہ سمجھیں گے تو آپ کو قرآن کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ان کی ہندو دھرم کے پاس جس طرح آپ قرآن کو اہمیت دیتے ہیں، ہر ہندو چاہے وہ کسی بھی چار کاسٹ میں سے، چار طبقوں میں سے کسی بھی طبقے کا ہو، چاہے وہ برہمن ہو، ویشیا ہو، شیتریا ہو یا شودرا ہو، کسی بھی طریقے کا ہندو یہ بات متفق طور پر مانتا ہے کہ سب سے اہم اگر ہندو دھرم کے لیے کوئی کتاب ہے تو وہ ہے وید شاستر، جسے ویداز بھی کہتے ہیں۔ ویداز ان کے پاس بنیادی طور پر چار ہیں، رگ وید، اتھر وید، یجر وید اور سام وید۔ یہ چار ویداز کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہندو دھرم کی سب سے بنیادی کتابیں ہیں، اور ان میں سب سے قدیم جو کتاب ہے وہ رگ وید ہے۔ یہاں تک ان کی یہ بات کو اگر میں مان بھی لیتا ہوں، اب میرا اگلا سوال ان کے سامنے اگر جائے، بھئی یہ جو رگ وید آپ کے پاس ہے، یہ کب پہلی مرتبہ آپ کو پتا چلا کہ یہ خدا کی کتاب ہے یا اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب ہے؟ تو یہ کہتے ہیں ہو سکتا ہے 5000 سال پہلے۔ میں بولو بھائی نہیں، آپ دیکھیے، اگر آپ ہم سے پوچھیں گے بھائی قرآن جو ہے سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کب لوگوں کے سامنے پیش کی، تو ہم پرٹیکولر ایک سال بولیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فلاں سال آپ پیدا ہوئے اور اس کے 40 سال کے بعد پیش کیا کہ مجھے اللہ نے قرآن دی، ہمارے پاس ایک فکس سال ہے اس کے لیے بولنے کے لیے۔ اس طرح آپ کی وید کا کوئی سوال بتائیے، ہاں ہو سکتا ہے 5000 سال پہلے، اب کوئی دوسرا مل جائے بولے 6000، کوئی بولے 4000-3500، یعنی کوئی بھی ہندو دنیا کا ان کی وید شاستر کی اصل تاریخ قیامت تک نہیں بتا سکتا، پہلی چیز۔ اب میرا دوسرا سوال اگر ان سے پوچھوں، یہ وید شاستر آپ کے حساب سے اللہ کی کتاب ہے، تو اللہ نے یہ کتاب کس کو دی تھی؟ تو وہ کہتے ہیں منو کو دی تھی۔ اب یہ منو کون ہے؟ تو منو سنسکرت میں کہتے ہیں، منو انگلش کا MAN کیا ہوتا، مین کو دیے تھے، مین ہم سب مین ہیں، ہم ہر ایک مین ہے، کس مین کو دیے تھے؟ ہم سے پوچھے بھائی قرآن کس کو دی گئی تھی، میرے کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی، اتنا یقین ہے ہم کو ماشاءاللہ۔ تو اب دوسرا سوال بھی ان کے پاس آ گیا، بولے منو کون منو، پتا نہیں ہے ان کو اس کا۔ تیسرا سوال، جب رگ وید کو آپ کے حساب سے اللہ نے نازل کی کسی منو پر، کس زبان میں نازل کی؟ سنسکرت۔ تو ان کے پاس خود بحث ہے کہ کون سی سنسکرت، آج کی سنسکرت بالکل الگ، 100 سال پہلے کی سنسکرت بالکل الگ،
اس کے 100 سال پہلے کی سنسکرت بالکل الگ, بنیادی طور پر کئی فرق آ چکے ہیں سنسکرت میں. یہ تو آپ 4,000-5,000 سال پہلے کی سنسکرت بول رہے ہیں, تو وہ سنسکرت کون سی تھی؟ اس کا جواب نہیں دے سکتے. قرآن عربی میں, ایک سیکنڈ میں جواب آ گیا. تیسرا سوال ہو گیا. چوتھا سوال, بھائی وہ جو پہلی مرتبہ جس کو کتاب دی گئی جس منو کو, وہ کتاب ہے کہاں آپ کی؟ رگ وید. کسی کو پتا ہی نہیں ہے. قرآن کہاں پر ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو لکھایا تھا؟ 7 میوزیمز میں ہے دنیا کے. صحابہ کی لکھی ہوئی ہاتھوں کی قرآن کی کاپی 7 میوزیم میں آج بھی رکھی ہوئی ہے, ماشاءاللہ. وہ نہیں بتا سکتے. تو سب سے پہلی چیز, اس مذہب کی جو سب سے بنیادی کتاب ہے, اس بنیادی کتاب کا ہی بنیادی علم غلط ہے. اب دوسرا مسئلہ, وہ کہتے ہیں کہ وید شاستر جب نازل ہوا, اگر وہ اصلی شکل میں نہیں بھی تھا تو جو ہمارے مہارشی اور پنڈت ہوتے تھے وہ لوگ وید شاستر لوگوں کو سمجھاتے تھے, اور وید شاستر جو سمجھائے وہ بن گیا اپنیشد. وید شاستر کی تفسیر اپنیشد بن گئی. اب جتنے اپنیشد آپ کو ملیں گے, تو بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ ہندوستان میں اگر رگ وید نارتھ میں کہیں ہے تو ساؤتھ کی رگ وید اور اوریجنل نارتھ کی رگ وید میں فرق ہوگا, تو لازماً تفسیروں میں بھی فرق ہوگا. تو ایک آپ کو کاپی پرٹیکولر, صحابہ نے جو قرآن کی کاپی اپنے ہاتھوں سے لکھی اس کو, اور ہمارے گھروں میں رکھی کتاب کو لے کر ٹیلی کریں گے تو کاما اور فل سٹاپ کا بھی فرق نہیں محسوس ہوتا. یہ اللہ کا احسان ہے. وید شاستر کا مسئلہ ایسا نہیں ہے. مطلب جس چیز کے اوپر ایک پورا مذہب ٹکا ہوا ہے وہ بنیادی ختم ہو گئی. اب چوتھی جو بڑی اہم بات ہے, ہندو جو لفظ ہے ان کی, اس کے علاوہ وید اور اپنیشد کے علاوہ جو اہم کتابیں یہ لوگ مانتے ہیں وہ ہے ارنیاکا. اتہاسا, اتہاسا اتہاس ہسٹری سے ہے. اتہاسا میں مہابھارت اور رامائن کی بڑی اہمیت ہے ان کے پاس. مہابھارت میں چیپٹر نمبر 25 سے لے کر چیپٹر نمبر 43, یہ 18 جو اس کے باب جس کو بولتے ہیں ہم, سبق یا باب اردو میں بولتے ہیں, چیپٹر نمبر 25, سبق نمبر 25 سے لے کر سبق نمبر 43 تک یہ 18 جو باب آئے ہیں, چیپٹرز آئے ہیں, اس کو کہتے ہیں بھگوت گیتا. مہابھارت کا یہ پورشن ہے بھگوت گیتا. بھگوت گیتا کے بارے میں ہے کہ اس کے اندر کرشن جی نے بڑے ہی اچھے پیغام دیے ہیں انسانوں کے لیے. میری ایک میرے ہندو دوست سے بات ہو رہی تھی, میرے کلاس میٹ سے, میں نے اس سے پوچھا کہ میں آپ سے ایک چیز سمجھنا چاہتا ہوں, آپ کے حساب سے کرشن جی نے یہ بھگوت گیتا کس کو ڈکٹیٹ کرائی؟ بولے کہ ارجن کو کرکشیتر میں, یعنی کہ لڑائی کے میدان میں انہوں نے یہ بھاشن دیا, یہ سپیچ دی. تو لکھا کس نے؟ اگر وہ یہ سپیچ دے رہے تھے تو کیا لکھنے والے جب کا جب اسے لکھ رہے تھے؟ تو ایک سوال ہے جس کا کبھی وہ جواب نہیں دے سکتے. پھر جو مہابھارت اور رامائن آپ کو نارتھ میں ملے گی وہ الگ اور ساؤتھ کی الگ ہے. اور رامائن کے بارے میں رامانوجن بول کر ایک بہت بڑے ان کے اسکالر گزرے ہیں. رامانوجن نے ایک کتاب لکھی تھی جس کا نام تھا 300 رامائن. کا مطلب وہ بتانا چاہتے تھے کہ دنیا میں 300 قسم کے رامائن ہیں, ایک رامائن نہیں ہے. قرآن کتنے قسم کی ہے؟ تو اس طریقے سے بنیادی جو ان کی کتابیں ہیں وہ ایک ہیں ہی نہیں. اور اب جتنی ان کی پستکیں ہیں, جتنی ان کی دھارمک کتابیں ہیں, ریلیجس بکس ہیں, ان تمام کتابوں میں ایک مرتبہ بھی لفظ ہندو یا ہندوازم, جسے آپ اردو میں کہیں گے ہندو مت, نہیں آیا ہے. ہندو اور ہندو مت کا لفظ بالکل نہیں آیا. پھر یہ لفظ کہاں سے نکلا؟ تو اب آپ جب دوسری کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں یہ جاننے کے لیے, ایٹیمولوجی کہتے ہیں انگلش میں اس کو, کسی بھی لفظ کی تاریخ جاننے, یہ لفظ سب سے پہلی بار کب کوائن ہوا تھا, سب سے پہلی مرتبہ کب استعمال ہوا تھا, تو جب آپ اس کی اسٹڈی کرتے ہیں تو ایک کتاب ہے جس کا نام ہے انسائکلوپیڈیا آف ریلیجن اینڈ ایتھکس, جو نیو یارک سے, امریکہ کے شہر نیو یارک سے 1965 میں شائع ہوئی, اس کی جلد نمبر 6, سطر نمبر 699 میں آتا ہے. مسلمان جب ہندوستان میں پہلی مرتبہ آئے تو ان لوگوں نے جب دیکھا اندو دریا, انڈس ریور کے پار ایسے لوگ رہتے ہیں جو کئی دیویوں اور دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں, تو ان لوگوں نے دریا کی نسبت سے, اندو دریا کی نسبت سے اس کے پار رہنے والوں کو اندو لوگ کہہ کر پکارا.
اس ہندو سے بنا ہندو، ہندو سے بنا ہندو، یہ اس لفظ کی تاریخ آتی ہے انسائیکلوپیڈیا آف ریلیجن اینڈ ایتھکس کے مطابق. ہو سکتا ہے ایک شخص کہے میں اس کتاب کو نہیں مانتا. تو پنڈت جواہر لال نہرو جو اس آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم رہے ہیں اور جو پیدائشی طور پر کشمیری پنڈت برہمن ہیں، کشمیری پنڈت کشمیری برہمن کی بہت اہمیت ہے ہندو دھارمک لوگوں کے پاس، وہ اس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جو برہمنوں کا کشمیری پنڈت خاندان ہے. ان کی ایک کتاب ہے جو ہم لوگوں کو اسکولس میں پڑھائی گئی ہے، اب پتہ نہیں سلیبس میں ہے یا نہیں ہے، ڈسکوری آف انڈیا کے نام سے. اس کی 1983 کی جو ایڈیشن ہے اس کے صفحہ نمبر 73 اور 74 پر نہرو جی کہتے ہیں لفظ ہندو کبھی بھی مذہبی اعتبار سے شروع میں استعمال نہیں ہوا کرتا تھا. یہ لفظ سب سے پہلی مرتبہ جس کتاب میں پایا جاتا ہے وہ ایک تانترک کتاب میں پایا جاتا ہے جہاں پر اس کا استعمال صرف ان لوگوں کے لیے ہوا جو ہندو دریا کے پار رہا کرتے تھے. یعنی پنڈت نہرو بھی مانتے ہیں کہ اس لفظ کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس اعتبار سے جو بھی مسلمان ہندو دریا کے پار رہیں گے وہ بھی ہندو ہے، ہندو ہے. جیوگرافی سے تعلق ہے اس کا، جغرافیہ سے تعلق ہے، علاقے سے تعلق ہے. جیسا کئی لوگ ہوتے ہیں، پٹیل بھوپالی، رامانوجا بھوپالی، محمد بھوپالی، بھوپال کامن ہو جاتا، مذہب الگ ہوتا بھوپال علاقے سے. اسی طرح چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ہو، ہندو دریا کے پار ہوگا تو جغرافیائی اعتبار سے اس کو ہندو یا ہندو کہا جائے گا. یہ پنڈت نہرو نے کہا. سوامی ویویکانندا ان کے یہاں ایک بہت بڑی مذہبی شخصیت کے طور پر ابھرے اور انہوں نے ایک کتاب لکھی اسینشیلس آف ہندوازم. یہ لوگ ان کو ہندو مت کا مجدد مانتے ہیں. مجدد مانے ایک ایسا شخص جو کسی بھی مذہب کا جب زوال ہو جاتا، گرنے کو رہتا، وہ واپس اس کے تعلیمات کو اٹھا کر لاتا. تو یہ کہتے ہیں کہ سوامی ویویکانندا ہندو مت کے مجدد ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی اسینشیلس آف ہندوازم. اس کتاب کے صفحہ نمبر 6 اور 7 پر جب آپ پڑھیں گے تو انہوں نے کہا جو لوگ ہم کو ہندو کہہ کر پکارتے ہیں دراصل یہ لوگ ہمیں غلط نام سے پکار رہے ہیں. ہمارا نام ہندو نہیں ہے، ہم کو ویدانتسٹ کہنا چاہیے، یعنی وہ لوگ جو وید شاستر پر ایمان رکھتے ہیں. تو ان کے مطابق بھی ہندو ایک دھارمک لفظ نہیں ہے. اس سے ایک بات ہم سب کے لیے کھل کے سامنے کیا آ گئی کہ آج جو ہندو یا ہندو مت یا ہندوازم پکارا جا رہا ہے اس کا مذہب سے تعلق نہیں ہے، جغرافی سے ہے. بعد میں سیاست کے طور پر، سیاسی اعتبار سے، پولیٹیکلی اس نام کو ان سب لوگوں کو دے دیا گیا جو کسی بھی بت یا کسی دیوی یا دیوتا کی پوجا کرتے ہیں یا کسی بھی طریقے سے زندگی گزارتے ہیں. کوئی چوہے کو اپنا خدا مانتا ہے، کوئی سانپ کو مانتا ہے، کوئی بچھو کو مانتا ہے. تو ان کے نظر میں یہ تھا کہ اگر وہ ہندو دریا کے ادھر ہے، وہ جس چیز کی چاہے پوجا پاٹ کر لے، عبادت کر لے، جو چاہے آخرت کا اور اللہ کا عقیدہ رکھ لے، جب تک کہ وہ یہ کہے کہ ہاں میں ہندوستانی ہوں وہ ہندو ہے. اور بغیر ماڈرن ڈے پولیٹکس کو زیادہ ٹچ کرے پھر بھی آپ لوگوں کے نالج میں صرف رکھنا چاہ رہا ہوں تاکہ تھوڑا آپ لوگوں کو عقل آئے آپ کے اس اطراف و اکناف کی دنیا میں فی الوقت چل رہا کیا. جو یہاں ہمارے یہاں آج آر ایس ایس پارٹی ہے وہ یہی کہنا چاہتی ہے تم اپنے آپ کو مسلمان بول لو، چوہے کی عبادت کرو یا کچھ بھی، ہماری نظر میں چوہا اللہ کے برابر، سانپ اللہ کے برابر. جب تک تم یہ نہ کہو تم ہندوستانی ہو تو تمہارا مذہب اصل علاقے سے ہے نہ کہ تمہارے عقیدے اور تمہارے رب سے ہے. یہی چیز ان کی پالیسی کے طور پہ یہ لوگ سب کو منوانا چاہ رہے ہیں کہ تم مانو کہ تمہارا مذہب علاقہ ہے نہ کہ تمہارے وہ عقائد جو تم بنا لیے، کتاب، یہ اللہ کی کتاب، یہ اللہ ایسے، اس کے علاوہ کوئی اللہ نہیں، یہ سب باتیں مت کرو. تم اس زمین کے ہو، یہ مانو، یہی تمہارا خدا ہے، یہی تمہارا مذہب ہے. اور اس کی طرف اشارہ علامہ اقبال نے اپنی حیات میں ہی دے دیا تھا اور کہا کہ جب دنیا میں دیکھے یہ قوم پرستی اور وطن پرستی سب کے دماغوں میں گھستے جا رہی، میرا وطن میرا ملک والا جو شدت سے معاملہ پکڑ رہا، ملک سے محبت رکھنا یہ فطری تقاضا ہے. میں حیدرآباد کا ہوں، اگر میں کبھی ممبئی کو جاؤں اور کوئی ممبئی والا میرے حیدرآباد کو گرائے تو مجھے برداشت نہیں ہوگا. کوئی ممبئی والا حیدرآباد آ جائے اور آپ ممبئی کی جو ہے کوئی بے عزتی کرنے جاؤ وہ برداشت نہیں کرے گا. دلی والا اپنے جگہ کو کہے گا. ہندوستان سے آپ باہر جاؤ کوئی ہندوستان کو گرائے تو فطری تقاضا ہے، میں برداشت نہیں کروں گا وہ بات کو.
اور اگر میں ہندوستان کے باہر رہ کر کسی پاکستانی کو گراؤں تو پاکستان کی برائی وہ برداشت نہیں کرے گا, چائنا کی برائی وہ برداشت نہیں کرے گا, امریکہ کی برائی برداشت نہیں کرے گا. یہ جگہ سے محبت ایک فطری تقاضا ہے, لیکن محبت کو جنگوئزم کہتے ہیں, انگریزی زبان میں جنگوئزم کہتے ہیں اس کو, یا جس کو آپ پیٹریوٹزم کہتے ہیں. پیٹریوٹزم کیا ہے؟ وہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں بھی پیٹریوٹزم تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت کر رہے تھے تو بار بار مکے کی طرف پلٹ کر کہہ رہے تھے, اے مکہ, اے سرزمین مکہ, میرا دل تو تجھے چھوڑنا نہیں چاہتا ہے, یہ لوگ مجھے یہاں سے مجبور کر کے نکال رہے ہیں. یعنی فطری ایک تقاضا ہے کہ آپ جس جگہ پیدا ہوئے, بڑے کھائے پیے, اس سے آپ کی محبت ہوتی ہے. لیکن محبت عقیدے میں تبدیل ہو جائے, یہ دین اسلام نہیں مانتا اس بات کو. تو علامہ اقبال نے اسی کے لیے ایک شعر کہا, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے. ان تازہ خداؤں میں مطلب وہ بول رہے تھے کہ ایک ایسی قوم بسی ہوئی ہے یہاں پہ, ہر تھوڑے دن میں ان کے پاس ایک نیا خدا تھا, تو اب ایک خدا باسی ہو گیا, ایک نیا تھا. ارے کل تک تم اس کی انے نہیں انو بھی ہے, اب وہ بابا بھی ہے, وہ بابا کے بعد وہ بیبی بھی ہے, تو ہر تھوڑے دن میں ایک بابا بیبی سب بنتے رہتے ان کے پاس خدا. تو علامہ اقبال کیا بولے, ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے, پیرہن ہے جو اس کا وہ مذہب کا کفن ہے. علامہ اقبال بول رہے تھے کہ مسلمانوں, کہیں تم یہ غلط بہاؤ میں اگر بہ گئے اور یہ سوچنے لگ گئے کہ وطن ہی سب کچھ ہے, نہ کتاب اللہ ہے نہ شریعت اللہ ہے, تو پھر سمجھ جاؤ کہ تم بھی ایک نیا بت ان کے ساتھ اللہ کے مقابلے میں کھڑا کر چکے ہیں. ہندو دھرم سے ایک بات واضح کیا ہو گئی فی الوقت ہمارے لیے, کہ وہ کوئی مذہبی طور پر مانا گیا نام یا اللہ کی جانب سے بھیجا گیا مذہب نہیں ہے. اس کے علاوہ جو مشہور مذاہب ہیں ان میں یہودیت, اب یہودیوں کا تو بہت گہرا تعلق ہے مسلمانوں سے, کیونکہ فلسطین بیت المقدس کا پورا مسئلہ انہی کے ساتھ کھڑا ہے ہمارا, اسرائیل کے قائم کے بعد سے تو اور زیادہ ہماری شدت سے ان کے ساتھ گسم گھسی چلتی ہے. یہودیت کو انگلش میں کہتے ہیں جوڈائزم اور یہودی کو کہتے ہیں جیو. اب جو کرسچنز بائبل پڑھتے ہیں, جسے وہ لوگ اللہ کی کتاب مانتے ہیں بائبل کو, ان کا ماننا یہ ہے کہ بائبل انجیل ہے جو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کی. عیسائیوں کی بائبل میں دو حصے ہیں, ایک کو یہ لوگ کہتے ہیں پرانا عہد نامہ, ایک کو کہتے ہیں نیا عہد نامہ. پرانے عہد نامے کو انگریزی میں کہتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ, اور نئے عہد نامے کو انگریزی میں کہتے ہیں نیو ٹیسٹمنٹ. آپ لوگ آج کئی ہمارے مسلم بہنیں وہاں پر بیٹھے ہیں جو سینٹ اینس اور کئی سینٹ والے کالجز کو جاتے ہیں, سینٹ فرانسس وغیرہ ایسے کالجز کو, تو ان کالجز میں جب آپ جائیں گے تو یہ لوگ جب بائبل دیتے ہیں تو اس بائبل میں کمپلیٹ بائبل نہیں دیتے, نیو ٹیسٹمنٹ دیتے ہیں. ان کا یہ ماننا ہے کہ جو نیو ٹیسٹمنٹ ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام کی انجیل ہے, جب انجیل آ گئی تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے احکامات جو موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو ملے تھے اب وہ ختم ہو گئے, اب نیو ٹیسٹمنٹ کے احکامات ہیں. ہم مسلمان بیوقوف, لاسٹ ٹیسٹمنٹ نہیں بتایا ان کو, اولڈ ہے نیو ہے تو یہ لاسٹ ہے, اب اس کے بعد کوئی ٹیسٹمنٹ نہیں ہے, اولڈ بھی گئی نیو بھی گئی انہیں آنے کے بعد, تو یہ ہم بتانے سے خاسر ہو گئے, ہم کمزور پڑ گئے, ہم ناکام ہو گئے ان کو قرآن کا تعارف دینے میں. تو اب جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے, عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے جتنے نبی آئے, یہودی آدم علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی آئے ان کو مانتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے بعد نہیں مانتے. یہ جو قوم ہے یہودی, آج اگر آپ جیو لفظ کا معنی اور جوڈائزم کی تاریخ دیکھنے بیٹھیں گے تو یونائٹیڈ نیشنز یو این کے ڈیفینیشن کے مطابق جیو صرف اس شخص کو کہا جاتا ہے جو سرزمین اسرائیل میں پیدا ہوا اور جس کے پاس اسرائیل کا پاسپورٹ ہے. وجہ, اس کی وجہ یہ ہے کہ مذہبی اعتبار سے جیو اور جوڈائزم کو سمجھانے کے لیے ان کی کتاب میں ان کو کچھ بھی نہیں ملتا. لفظ جیو اور جوڈائزم سمجھانے کے لیے ان کی جو کتاب, جس کو وہ لوگ موسیٰ علیہ السلام کی تورات مانتے ہیں, جسے میں نے اولڈ ٹیسٹمنٹ کہا ہے. دیکھیے آسان ہے سمجھنے کے لیے, تھوڑا سا ذہن لگا کے غور سے سنے تو سمجھ میں آ جاتا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ پوری چیزیں ہمارے اللہ کے رسول سے جا کے کنیکٹ ہونے والی ہیں. کس طرح اللہ نے ان سب کو ختم کر کے اللہ کے رسول کی بھیجی ہوئی اس شریعت کو قیامت تک کے لیے قائم کیا, یہ سمجھنے, یہ بنیادی معلومات ہمارے لیے بے حد ضروری ہیں. بائبل کہیں بھی آپ کو مل جائے گی, بائبل میں دو حصے ہیں, اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ. اولڈ ٹیسٹمنٹ وہ تمام نبیوں کے واقعات ہیں جو آدم علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام تک کے ہیں.
نیو ٹیسٹمنٹ میں عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کے واقعات ہیں. یہودی کہتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں تورات بھی ہے اور زبور بھی ہے. تورات اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو دی, زبور اللہ نے داؤد علیہ السلام کو دی. عیسائی کہتے ہیں یہ بات ہم تمہارے ساتھ مانتے ہیں لیکن انجیل جو عیسیٰ علیہ السلام کو ملی اس کو مانو, وہ نیو ٹیسٹمنٹ میں. ہم مسلمان کہتے ہیں ہم تورات کو بھی مانتے ہیں, زبور کو بھی مانتے ہیں, انجیل کو بھی مانتے ہیں, لیکن جو بائبل تم بتا کر کہتے ہو یہ تورات زبور اور انجیل ہے اس کو نہیں مانتے ہم کہ یہ تورات زبور اور انجیل ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر وہ اللہ کی کتاب جیسے کہ ویسی رہتی تو اللہ کو قرآن نازل کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. چونکہ تم لوگوں نے اس کو مکمل بدل دیا اس لیے اب ہم یہ کتاب کو مانتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں کہ تورات ملی تھی موسیٰ علیہ السلام کو, ایمان رکھتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام کو زبور ملی, ایمان رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل ملی, لیکن جو بائبل تم ہم کو دیتے ہو ہاتھ میں اور کہتے ہو یہی وہ تورات زبور اور انجیل ہے, یہ بات ہم لوگ نہیں مانتے. اور یہی بات اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی سمجھا رہے تھے ان کے زمانے کے یہودیوں اور عیسائیوں کو کہ جو کتاب تمہارے پاس ہے وہ کتاب بدل چکی ہے, اس کتاب کو مانو جو اس کے بارے میں سچائی بیان کرتی. یہ بنیاد آپ لوگ اچھا ذہن میں رکھنا اپنے پاس. اب جو موسیٰ علیہ السلام کی ان کی تورات لے کر پڑھیں گے آپ, جس کو یہ تورات کہتے ہیں وہ ہیں جینیسس, ایکزوڈس, لیویٹیکس, نمبرز اور ڈیوٹرونومی نامی پانچ کتابیں. اس کو یہ لوگ تورات کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی. آپ پوری یہ پانچ کتابیں پڑھ لیں گے ان کی بائبل میں, اولڈ ٹیسٹمنٹ میں, پرانے عہد نامے میں, ایک دفعہ بھی لفظ جوڈائزم اس میں استعمال نہیں ہوا, یہودیت نام آیا کہاں سے؟ تین اس کے بارے میں تھیوریز ہیں, تین باتیں مشہور ہیں کہ یہ نام کہاں سے آیا. ایک کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے جو دو بیٹے تھے اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام, تو اللہ نے چھوٹے بھائی, اسماعیل علیہ السلام کے چھوٹے بھائی کون ہیں؟ اسحاق علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام کو چار بیویوں سے اللہ نے 12 بچے عطا فرمائے تھے. یہ جو 12 بچے ہیں اس میں سے ایک بیٹے کا نام جوڈا تھا. جو بیٹے کا نام جوڈا تھا ان کی جو نسل ہے وہ جیو ہے, اور وہ جس عقیدے پر تھے وہ جوڈائزم ہے. یہ ایک تھیوری ہے, یہ کوئی ثبوت نہیں ہے, یہ ان کا ماننا ہے. خود ان کی قوم کے اندر یہودی علماء اس بات کو نہیں مانتے. دوسرا ان کے پاس تھیوری کیا ہے؟ دوسری تھیوری یہ ہے کہ جب آپ بائبل پڑھتے ہیں وہی پرانا عہد نامہ, اس میں بک آف جینیسس چیپٹر نمبر 38 ورس نمبر 6 سے 30 تک, باب نمبر 38 اس کی شلوکا 70 سینٹنس نمبر 6 سے لے کے 30 تک, اس کے اندر ہود علیہ السلام کے بارے میں ایک واقعہ آیا ہے. ہمارے پاس قرآن مجید کا 11 سورہ سورہ ہود ہے. ہود ہمارے نظر میں اللہ کے پیغمبر تھے, ہود علیہ السلام. اب ان کے نظر میں نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہی پیغمبر کے بارے میں ایک واقعہ آتا ہے جو ایک مسلمان کبھی بھی یہ بات اللہ کے کسی نبی اور رسول کے بارے میں نہیں مان سکتے. وہ کیا واقعہ ہے؟ ان کا ماننا ہے کہ ہود علیہ السلام غلط فہمی میں اپنی بہو کے ساتھ زنا کی ہے, نعوذ باللہ, اور اس بہو سے جو نسل نکل کے آگے نکل گئی وہ لوگ کہلانے لگے جیو. ہود کو ان کی بائبل میں جوڈا پکارا جاتا ہے, جوڈا عربی میں ہود, تو جوڈا کے ماننے والے جیو, اس عقیدے کا نام جوڈائزم. یہ ایک تھیوری ہے, ہم مسلمان اس کو بھی نہیں مان سکتے. اور اگر اس تھیوری کو اور پہلی تھیوری کو مان بھی لیں تب بھی مسئلہ یہ بنتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ثابت نہیں ہو رہا ہے. تیسری تھیوری جو ابھی میں نے بتائی, صرف وہی جیو مانا جائے گا جس کے پاس اسرائیل کا پاسپورٹ ہے. اگین ان تینوں ڈیفینیشن کو دیکھیں تو کیا پتا چلا کہ جوڈائزم اور جیو اللہ کا بھیجا ہوا مذہب نہیں ہے, بعد والے انسانوں نے موسیٰ علیہ السلام کے بنا لیا سو مذہب ہے. اب بچا کیا مشہور مذاہب میں دنیا کے؟ کرسچینٹی. کرسچینٹی کے بارے میں بھی آپ کو بتا دوں, جیزس کرائسٹ جس کو ہم عیسیٰ علیہ السلام یا ہمارے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ لوگ جیزس کرائسٹ کہتے ہیں, جیزس کرائسٹ نے اپنی پوری زندگی میں کرائسٹ کا نام کبھی بھی نہیں سنا. کرائسٹ ایک گریک ورڈ ہے, اور گریک ورڈ ہے کرسٹوس. کرائسٹ اس کا شارٹ فارم ہے. کرسٹوس جو گریک لفظ ہے, یونانی زبان کا لفظ ہے کرسٹوس. اس لفظ کو اگر آپ عبرانی زبان, عبرانی کیا زبان ہے؟
دنیا میں جو لوگ زبانوں کی اسٹڈی کرتے ان کی نظر میں یہ بولنا بہت مشکل ہے کہ سب سے پہلی انسانوں نے جو زبان سیکھی وہ عربی ہے یا عبرانی ہے, اور عبرانی وہ زبان ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی مادری زبان تھی جس میں اللہ نے تورات نازل فرمائی تھی, یہ عبرانی ہے, ہیبریو بولتے ہیں اس کو. اب گریک میں جو ورڈ کرسٹوس آتا ہے وہ ہیبریو زبان کے اندر مسایا ہے, مسایا سے عربی میں ہے مسیح, عیسیٰ مسیح. مسیح وہی لفظ سے آپ لوگوں کے وضو کے وقت آپ جو پانی لے کے سر پر, اسی لفظ سے ہے. عربی میں مساح کہتے ہیں کسی چیز کو لگڑنا, مساح کرنا, اسی مساح سے ہے مسیح. کیوں مسیح کہا گیا؟ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے رسول بنایا تھا تو ان کے سر پر یحییٰ علیہ السلام نے مبارک پانی ملا تھا اور کہا تھا کہ تم عیسیٰ مسیح ہو, اب تم لوگوں کو شفا دو گے, یہ ایک کہنا ہے. لیکن قرآن بھی ان کو عیسیٰ مسیح پکارا ہے, اسی سے مسا ہے. اب اس اعتبار سے کرسچینٹی اگر آپ دیکھیں گے تو کرسٹوس ورڈ ہے, کرائسٹ نہیں ہے. جیزس جو لفظ ہے یہ لیٹن زبان کا لفظ ہے. لیٹن کہاں کی زبان ہے؟ جرمنی کے آس پاس کی زبان ہے. عیسیٰ علیہ السلام کون سی زبان بولتے تھے؟ اس کے لیے آج تک تاریخی اعتبار سے یہ ثابت کرنا ناممکن ہے کہ وہ اصل کون سی زبان, ان کی مادری زبان کون سی تھی, ایرمائک تھی یا گریک تھی, یونانی زبان بولتے تھے یا آرامائک زبان بولتے تھے, ان کے پاس کوئی تاریخ نہیں ہے. سوائے حال حال میں انہوں نے پیشن آف کرائسٹ نام کی ایک مووی بنائی, فلم بنائی, اور اس مووی میں انہوں نے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی کہ ایرمائک عیسیٰ علیہ السلام کی زبان تھی, لیکن ایویڈنس ثبوت کے طور پر کوئی نہیں بتا سکتا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی اصلی مادری زبان کون سی تھی, کسی کو نہیں معلوم ہے. اللہ نے جو انجیل نازل کی وہ عیسیٰ علیہ السلام کی اصل مادری زبان میں نازل فرمائی. جو انجیل عیسیٰ علیہ السلام کو نازل ہوئی وہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح نہیں تھی. موسیٰ علیہ السلام کو تختیوں پر تورات دی گئی. انجیل عیسیٰ علیہ السلام کو کس طرح دی گئی قرآن اور حدیث میں بھی تفصیل نہیں آئی ہے, سوائے اس کے کہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اور امت مسلمہ کو اس سے زیادہ انجیل کے بارے میں کوئی اور تعلیم نہیں تھی. کس شکل میں آئی, کون سی زبان میں آئی, اللہ بہتر جانتے. اب جو ان کے پاس نیو ٹیسٹمنٹ ہے, پورا نیا عہد نامہ جس کو یہ لوگ انجیل پکارتے ہیں, اور ہم اس کو اس لیے نہیں مانتے کیونکہ جتنی کتابیں ان کے پاس نیو ٹیسٹمنٹ جس کو یہ انجیل کہتے ہیں, یہ عیسیٰ علیہ السلام زمین سے اٹھانے کے بعد دوسرے لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے لکھا ہے. ہم کہتے ہیں ہم کو وہ کتاب چاہیے جو عیسیٰ علیہ السلام نے لکھی یا لوگوں کو بتائی, وہ کتاب ان کے پاس موجود نہیں ہے. ان کے حساب سے انجیل کون سی ہے؟ وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد والوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے نام سے لکھی. ہم ان سے کیا مانگ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں قرآن جس کو انجیل کہتا ہے وہ تو وہ ہے جو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام, وہ والی کتاب کہاں ہے؟ ہم سے کوئی پوچھے قرآن, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو لکھنے پڑھنے نہیں آتا تھا لیکن صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو قرآن کی آیتیں لکھوائی, تو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوائی وہ موجود ہے. اس کو لکھنے والے کئی تھے, پوروں کے ہاتھ سے موجود ہے. تو جو انجیل عیسیٰ علیہ السلام کو ملی تھی وہ بھی موجود نہیں ہے. اب آپ اگر مان لیجئے ان کے حساب سے, ہم تو نہیں مانتے, آپ جس کو انجیل کہتے ہو, اب آپ کی اگر ہم انجیل لے کے کھول کے اور پڑھیں گے تو کرسچینٹی, عیسائیت, یہ لفظ ایک مرتبہ بھی پوری انجیل میں موجود نہیں ہے. ان کے حساب سے بائبل میں کرسچینٹی کا ورڈ ایک بار بھی نہیں آتا ہے. لفظ کرسچن بائبل میں تین جگہ آیا ہے, بک آف ایکٹس کہہ کر ایک سبق ہے ان کے پاس, یہ بک آف ایکٹس میں چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 26, چیپٹر نمبر 26 ورس نمبر 28, سبق نمبر 11, سطر نمبر 26, سبق نمبر 26, سطر نمبر 28, اور ایک ایک سبق ہے جس کا نام ہے فرسٹ پیٹر چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 16, سبق نمبر 4, سطر نمبر 16. یہ تین جگہ پہ صرف کرسچن کا لفظ استعمال ہوا ہے, اور خود ان کی بائبل کے حساب سے یہ لفظ کیا کانٹیکسٹ میں, کس زمن میں آیا ہے اگر آپ دیکھیں گے تو پتا چلتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب تک اس زمین پر اللہ کی توحید لوگوں کو بتا رہے تھے, ان کے زمانے میں ایک یہودی ہوا کرتا تھا جو ان کا بہت کٹر منحرف تھا, ان سے دشمنی رکھنے والا تھا, جس کا نام تھا پال. سینٹ پالز اسکول ہے نا آپ کے پاس, یہ وہی پال کے نام سے ہے.
یہ کٹر عیسیٰ علیہ السلام کا دشمن تھا جب تک عیسیٰ علیہ السلام اس زمین پر تھے. جب عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھانے کی یہ کمبخت تیاری کر رہے تھے ان کے دشمن، اس وقت یہ کہیں اس علاقے سے باہر تجارت کے لیے گیا ہوا تھا. تجارت سے واپس آنے تک اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زمین سے زندہ اٹھا لیا تھا. اس کو جیسے ہی پتا چلا کہ عیسیٰ علیہ السلام اب اس زمین پر نہیں ہے، اس نے ایک کہانی گھڑی اپنے یہاں. کہا کہ جب میں لوٹ رہا تھا تجارت سے، آسمان پر میں نے عیسیٰ علیہ السلام کے ایک بڑے چہرے کو دیکھا. اس آسمان سے چہرے نے آواز دی، پال آج سے تم جو دین میں تبلیغ کرنے آیا تھا، تم میری طرف سے نبوت کا کام کرو گے اور اس دین کی تبلیغ کرو گے. تو سینٹ پال نے پہلی مرتبہ اینٹیوک، اینٹیوک ایک جگہ کا نام ہے، جس طرح حیدرآباد ممبئی یہ جگہوں کے نام ہے، اینٹیوک ایک جگہ کا نام ہے. بک آف ایکٹس سبق نمبر 11 سطر نمبر 26 بک آف ایکٹس سبق نمبر 26 سطر نمبر 28 کے مطابق اینٹیوک کے مقام پر سینٹ پال نے جن لوگوں کو دروس دیے، مثال کے طور پہ اب آپ لوگ یہ جو کورس اٹینڈ کر رہے ہیں انشاءاللہ چوتھے دن آپ سب کو سرٹیفکیٹ ہم لوگ دینے والے ہیں انشاءاللہ. جب سینٹ پال نے ایک سال تک اس طرح ایک کورس کرایا تو اس نے پوری عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم کو بدل دیا اور کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی توحید بتانے نہیں آئے تھے، بلکہ وہ ثلاثہ والا کانسیپٹ دینے آئے تھے. وہ بتانے آئے تھے کہ اللہ کی شکل میں وہ خود زمین پر ہے، نعوذ باللہ. یہ پوری آج کی عیسائیت اس کی اس تعلیم پر ٹکی ہوئی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کی اصل انجیل والی تعلیم اس نے غائب کر دی. تو اس نے ایک سال تک وہ کورس دینے کے بعد، جس طرح آپ لوگ اسکول کو جاتے ہیں نا، آپ کے ایم بی بی ایس کا 5 سال کا کورس ہے. جب آپ ایم بی بی ایس کے 5 سال مکمل کرتے ہیں تو آپ کو ٹائٹل کیا ملتا؟ ڈاکٹر. اگر آپ پی ایچ ڈی مکمل کرے تو بھی ڈاکٹر. اس طرح ایک سال جو اسٹوڈینٹس اس کے پاس بیٹھ کر اس سے تعلیم لیے، اس نے اپنے ان اسٹوڈینٹس کو پہلی مرتبہ کہا کہ آج سے تم لوگ کرسچن ہو. یہاں سے کرسچینٹی کی شروعات ہوئی. یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے اس لفظ کو ایک مرتبہ بھی، جب تک وہ اس زمین پر تھے، اللہ کی طرف سے ایک دفعہ بھی نہیں سنا. یعنی پھر ایک بات کیا ثابت ہو گئی کہ دنیا کا اتنا بڑا جو مذہب ہے کرسچینٹی والا، کرسچن اور کرسچینٹی، ان کی کتاب میں کہیں سے بھی، خود ان کی کتاب، قرآن تو چھوڑی دیجئے، حدیث تو چھوڑی دیجئے فی الوقت، خود ان کی کتاب سے بھی یہ ثابت نہیں ہوتا کہ اللہ کا بھیجا ہوا دین ہے. اب اس کے علاوہ ایک اور بہت زیادہ لوگ جس مذہب کو آج کے دور میں مانتے ہیں وہ بدھ مت ہے، بدھزم. کئی مسلمانوں کو اور کئی غیر بدھ والے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ گوتما بدھا کی بدھسٹ خدا کہہ کر پوجا کرتے ہیں، یہ بات غلط ہے. بدھزم ایک ایسا مذہب ہے جو چائنا میں میجورٹی کے لوگ مانتے ہیں، جاپان میں میجورٹی کے لوگ مانتے ہیں، ہندوستان میں بھی ان کی اچھی خاصی تعداد بڑھ گئی جب امبیڈکر نے بدھزم کو ایڈاپٹ کر لیا تھا. ہندو ریلیجن کے 4 طبقوں سے، برہمن، شودرا، شیترا یا اور ویشیا کے طبقوں کے بٹوارے سے تنگ آ کر امبیڈکر جی نے، جو اس ملک کا قانون ڈرافٹ کرنے کے، ڈرافٹنگ آف دا انڈین کانسٹیٹیوشن کے چیئرمین تھے وہ، انہوں نے بدھ مت کو اختیار کیا. تو اس کی وجہ سے یہاں پہ بھی ان کی تعداد زیادہ ہو گئی. سری لنکا میں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، برما میں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور اس طریقے سے ان کی تعداد کوریا، ویتنام، یہ علاقوں میں بھی بہت زیادہ ہے، تھائی لینڈ میں بہت زیادہ ہے. یہ لوگ، یہ جو قوم ہے پوری دنیا میں سب سے زیادہ اگر کسی مذہب کے ماننے والے ہیں تو وہ ہے کرسچنز، فالوڈ بائی مسلمز، فالوڈ بائی ہندوز، فالوڈ بائی بدھسٹ. یہ 4 دنیا کے سب سے زیادہ تعداد میں مانے جانے والے مذاہب ہیں. میں نے ہندو کی تاریخ بتا دی، میں نے یہودیت کی بتا دی، میں نے عیسائیت کی بتا دی. بدھ مت کے اندر گوتما بدھا نے جو تعلیم دی تھی، خود گوتما بدھا کپیلا وستو نامی ایک ہندوستانی علاقے کے تھے جو نیپال کے قریب کا علاقہ ہے، اور خود انہوں نے، یہ پیدائشی ایک ہندو گھرانے کے تھے، لیکن ہندو دھرم میں جو ذات پات کی لڑائی ہے یہ اس سے تنگ آ کر اپنے محل کو چھوڑ کر بھاگ گئے اور کہنے لگے کہ میں کچھ گیان لینا چاہتا ہوں اوپر والے کا. اس دوران انہوں نے تبلیغ شروع کر دی، اور ان کی جو تعلیمات ہیں اس کے حساب سے نہ وہ اللہ کو مانتے ہیں نہ اللہ کا انکار کرتے ہیں. اس کو انگریزی زبان میں کہتے ہیں ایگنوسٹک، ایتھیسٹ ناستک، جو کسی کو بھی نہیں مانتا، ایگنوسٹک، جو نہ مانتا ہے نہ انکار کرتا ہے. اس کو ہندی زبان میں کہتے ہیں ناستک اور آستک. ناستک وہ،
جو مانتا ہی نہیں, آستک جو نہ مانتا ہے نہ نہیں مانتا ہے. تو گوتما بدھا نے کبھی بھی نہیں کہا میں خدا ہوں, نہ کوئی بدھسٹ ان کو خدا مانتا ہے. صرف ان کے جو طریقوں سے وہ لوگ گوتما بدھا کی عزت اور محبت کرتے ہیں, دیکھنے والے محسوس کرتے ہیں کہ شاید گوتما بدھا ان کے خدا ہیں, تو گوتما بدھا کو خدا نہیں مانتے. گوتما بدھا نے جو تعلیم دی تھی ان کی مذہبی کتاب کا نام ہے تری پتاکا. پتاکا سنسکرت لفظ ہے جس کا معنی ہے گلدستہ پھولوں کا. تری پتاکا تین پھولوں کے گلدستے. ان تین پھولوں کے گلدستے میں گوتما بدھا کی ان کے حساب سے تعلیم ہے. اب آپ کسی بدھ مت والے سے ملنے اور پوچھے بھائی بدھزم آپ کا ریلیجن ہے, وہ تری پتاکا میں کہیں آیا ہے؟ تو ایک بار بھی نہیں آیا. کہ گوتما بدھا نے کہا کہ تم بدھسٹ ہو وہ نہیں بتا سکتے اس بات کو. سب سے پہلی مرتبہ گوتما بدھا کی تعلیم کو لکھا کب گیا تو خود بدھسٹ کہیں گے ان کے علم رکھنے والے, گوتما بدھا کے مرنے کے 550 سال کے بعد پہلی مرتبہ نے کچھ لوگوں نے لکھ کر کہا. ہم سنتے آئے ہیں ہمارے پرانے لوگوں سے کہ گوتما بدھا نے یہ کہا تھا 550 سال کے بعد. ان پورے باتوں سے ایک چیز کیا ظاہر ہو گئی کہ ایون بدھزم بھی اوپر والے کی طرف سے بھیجا گیا نہیں ہے. جینزم جین قوم ہوتی ہے, تو ان کے حساب سے ہر 1000 سال کے بعد ایک تیرتنکارا پیدا ہوتے ہیں. تیرتنکارا کا ان کے پاس جو عقیدہ ہے بالکل انقریب ویسا ہی ہے جیسا ہم نبیوں کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ نبیوں کو بھیجا کر, جو انشاءاللہ آپ کے آگے ٹاپک بھی آئے گی, انسانوں کی ہدایت کرتے ہیں. ہر 1000 سال کے بعد ایک تیرتنکارا آتے ہیں. ان کے 23rd تیرتنکارا ہیں مہاویر جین. تو جین مت میں یہ لوگ خدا کو نہیں مانتے. ان کے یہاں بھی جینزم میں اللہ کا کوئی تصور نہیں ہے. یہ مذہب ہندو دھرم کے ریاکشن میں بنا سو مذہب ہے. جہاں پر ذات پات کی لڑائی ہوتی تھی تو اس لڑائی کے باہر آنے کے لیے ان لوگوں نے مذہب بنایا, اور یہ اپنے آپ کو بہت ہی امن والے ثابت کرنے کے لیے اپنے منہ پر کپڑا بنتے ہیں تاکہ بیکٹیریا جرمز بھی ان کے منہ میں نہ جائیں, کیونکہ کوئی بھی جاندار چیز کو آپ تکلیف نہیں دینا چاہیے. یہاں تک کہ ان کے جو اصل جین مت کے ماننے والے لوگ ہیں, یہ لوگ آنگ پر ایک بھی کپڑا نہیں پہنتے. یہ کہتے ہیں کپڑا ہے, کسی کو مار کر بنایا جاتا ہے, کسی کو توڑ کر. یہ بہرحال ایک الگ سبجیکٹ ہو جا رہا, اب ہمارا وہ سبجیکٹ نہیں ہے, لیکن بنیادی ایک چیزیں آپ کو یہ بتا رہا تھا. کل کے دن کوئی جین ملا تو آپ کو جلدی پیچھے کلک ہو جانا, اچھا اس کا یہ عقیدہ ہے. بدھسٹ ملتا ہے آپ کو سمجھ میں آ جانا, اچھا اس کا یہ عقیدہ ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو اس کو سمجھانا ہے کہ اس کے بھی نبی محمد رسول اللہ ہے. یہ جب تک آپ کو نہیں معلوم ہے تو آپ سمجھا نہیں سکتے. گلاس میں پانی ہے یا سوڈا ہے یا ایسڈ ہے, اگر معلوم نہیں ہے اور پی لیے تو جان بھی جا سکتی ہے آپ کی. پتا ہے یا پانی ہے تو تب پیو گے. اسی طریقے سے پتا ہے ان کے عقائد کیا ہیں تو تب آپ ان کو منوا سکو گے کہ یہ کیا عقیدہ ہے, مانو ہمارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا عقیدہ. ماشاءاللہ. اب بچ گیا کیا ہے پورے مشہور مذاہب میں, سکھ مت. گرو نانک جی بھی ایک ہندو گھر میں پیدا ہوئے, ہندو ذات پات سے تنگ آ گئے. مسلمان کچھ لوگ ان کے بہت قریب میں ہوا کرتے تھے, تو ان کے ذہن میں آیا مسلمانوں کو دیکھ کر, وہ تو کبھی قرآن اور صحیح حدیث تو پڑھے ہی نہیں ہوں گے, ورنہ نبی سے زیادہ وہ کسی سے متاثر ہو ہی نہیں سکتے تھے. انہوں نے بعض مسلمانوں کو دیکھ کر سمجھا تھا یہ اسلام ہے, اس میں یہ اچھائیاں ہیں, ہندو مت میں یہ اچھائیاں ہیں, ہم ان کے برائیاں چھوڑتے ہیں اچھائیاں لیتے ہیں. اور انہوں نے ایک مذہب کی شکل شروع کی جس کو سکھ مت کہتے ہیں. سکھ مت سنسکرت کا لفظ ہے سکھ. سکھ کا معنی ہے سسیا سے, سکھ ہے سسیا معنی اسٹوڈنٹ. 10 گروؤں کا مذہب ہے. گرو نانک جی پہلے گرو ہیں, گرو گووند سنگھ 9th گرو ہیں. ان کے یہاں بغیر گرو کے مذہب نہیں چل سکتا, جس طرح ہمارے غیر سنیوں کے پاس بغیر امام کے دنیا نہیں چل سکتی, ان کے پاس بغیر گرو کے دنیا نہیں چل سکتی. تو یہ جو ان کے 9th گرو تھے, انہوں نے اپنے بعد والا گرو ان کی مذہب کی کتاب گرو گرنتھ کو بنا دیا. تو اس لیے اگر آپ کبھی کسی سکھ سے کہیں گے گرنتھ تو کہے گا ایسے نام نہیں لینا, گرو گرنتھ صاحب کو, وہ کتاب خود ایک زندہ گرو ہے. یہ ان کا عقیدہ ہے. سکھزم سکھ اس حساب سے سمجھ میں آ گیا کہ اسٹوڈنٹس کے معنی میں ہے, یہ بھی اللہ کی طرف سے نہیں ہے. بچ گیا کیا؟ اسلام. عربی میں اسلام کا جو لفظ ہے یہ اللہ کی ایک صفت ہے. السلام. السلام علیکم بولے آپ. السلام اللہ کی ایک صفت ہے. السلام وہ جو دنیا والوں کو کائنات میں سلامتی دیتا ہے. السلام جس نے سلامتی کا راستہ بتایا اس راستے کا نام اسلام ہے.
اور اللہ نے جس آیت سے میں نے شروعات کی آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19 میں کہا ان الدین عند اللہ الاسلام, دین اللہ کے پاس صرف اور صرف اسلام ہے. اللہ نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 213 میں ہم سب کے اس سوال کا جواب دیا کہ دنیا میں اتنے مذہب پھر کہاں سے آگئے جب اللہ نے نہیں بھیجے تھے. اللہ کہتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 213 میں, میں نے تمام انسانوں کو ایک ہی عقیدے والا بنا کر پیدا کیا تھا, لا الہ الا اللہ کا عقیدہ بنا کر پیدا کیا تھا. جب کبھی انسانوں کے بیچ میں حلال اور حرام, جائز اور ناجائز کے جھگڑے پیدا ہو جاتے, حلال کیا ہے, حرام کیا ہے, جائز کیا ہے, ناجائز کیا ہے, اللہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 213 میں کہتے ہیں میں انسانوں کو میرے حکم کی ہدایت دینے کے لیے ان کے درمیان سے کچھ نبیوں کو اٹھاتا جو انہیں میری کتاب کے ذریعے تعلیم دیتے. جب میرے نبی ان کو تعلیم دیتے تو ان میں سے چند فسادی لوگ تھے جو میرے نبی کی تعلیم اور میری کتاب کو چھوڑ دیتے, تو اللہ نے ایمان والوں کو ہدایت دے دی اور جو اللہ کا اور اللہ کی کتاب کا اور اللہ کے نبی کا انکار کیا ان کو گمراہی میں چھوڑ دیا. تو جو لوگ اس سے الگ ہو گئے, ان لوگوں نے جو مذہب بنائے, یہ وہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے مذاہب ہیں, ورنہ دین اللہ کے پاس سے صرف اسلام ہے. ان الدین سلامتی والا دین. آدم علیہ السلام سے کل اگر آپ ہم سب انشاءاللہ جنت میں ملے اور پوچھے ابا جان آپ دنیا میں آئے تھے آپ کا مذہب کیا تھا جی, تو انہوں عیسائیت نہیں بول سکتے, کرسچینٹی بول سکتے تھے نہیں عیسیٰ علیہ السلام, تو انہوں کہتا بولے ان کے تو بچے ہیں عیسیٰ علیہ السلام. یہودیت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بول سکتے ہیں, ان کے بچے مطلب عیسیٰ علیہ السلام کے کوئی باپ نہیں ہے, مریم علیہ السلام کو پیدا ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 59 میں حوالہ دیے, بولے اتنے تعجب کی بات کیا ہو گئی ہے عیسائیوں کے لیے, عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو کے بغیر باپ کے, بولے تو ایسا کیسا ہو سکتا, تو انہیں خدا ہی ہوں گے کیسا, بولے ارے یہ تو بہت آسان ہے اللہ کے لیے, اللہ اگر آدم علیہ السلام کو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کر سکتے تو عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کرنا کیا بڑا کام ہے اللہ کے لیے, کوئی بڑا کام ہے اللہ کے لیے, کوئی بڑا کام نہیں تھا. اللہ تعالیٰ کے اس بندے آدم علیہ السلام سے مل کے پوچھے ابا جان آپ کا مذہب کیا تھا جی, تو انہیں بولیں گے دیکھ بیٹے اللہ تعالیٰ جب میرے کو راستے پہ بھیجے زمین پہ تو بولے میں السلام ہوں, سلامتی میرے پاس سے ہے, تو جو سلامتی کا راستہ میں تیرے کو بتایا تو اس کو تسلیم کر لے. عربی میں تسلیم کرنے کا مطلب ہے سرنڈر کر دے, تو جو کوئی اسلام کو تسلیم کر لے گا اس کو عربی میں کہتے ہیں مسلم. مسلم وہ شخص جس نے اللہ کے راستے کو عزت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ قبول کر لیا. اگر اس کو بتایا گیا یہ اسلام کا حکم ہے قرآن کے ذریعے, اس کو بتایا گیا یہ رسول کی تعلیم ہے حدیث کے ذریعے, اس کے بعد وہ کوئی آواز نہیں نکالتا, بولتا خالو سمعنا واطعنا, ہم نے سنا ہم نے اطاعت کی, ختم, یہ میرا مذہب ہے. تو آدم علیہ السلام بھی یہی بولیں گے ایک غلطی ہو گئی تھی وہاں نافرمانی کی, اس زمین پہ میں سدھر گیا, جو اللہ بولے میں اسے قبول کیا. کیا ہو گئے وہ؟ نوح علیہ السلام ملے, آپ کا مذہب نوح علیہ السلام, بولیں گے اللہ جو بولے وہ سننا, مسلم. موسیٰ علیہ السلام وہی بولیں گے, داؤد علیہ السلام وہی بولیں گے, عیسیٰ علیہ السلام وہی بولیں گے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہی بولیں گے. اسی لیے اللہ نے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 3 میں یہ اعلان کیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن ہم نے دین اسلام کی تعلیم کو مکمل کر دیا ہے. کئی بار جب ہم یہ ترجمہ سنتے ہیں تو ہمارے دماغ میں آتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہونے نبی بنانے کے بعد سے جو تعلیم دی وہ مکمل ہوئی, نہیں, اس کی تفسیر میں آتا ہے آدم علیہ السلام سے اسلام کی جو تعلیم شروع کی اللہ, اب اللہ کے نبی کو بولا جا رہا آج مکمل کر دیا, کیونکہ اب آپ کے بعد ہم کسی کو نبی بنا کر نہیں بھیجنے والے. الیوم اکملت لکم دینکم, ہم نے دین کو مکمل کر دیا ہے. واتممت علیکم نعمتی, جتنی نعمتیں ہم انسانوں کو دینے والے تھے نبی آدم علیہ السلام سے آج تک جتنی بھی نعمتیں دینا چاہ رہے ہیں ہم وہ سب کے سب بتا چکے ہیں. ورضیت لکم الاسلام دینا, اور ہم ہمارے بندوں سے صرف اسلام کے راستے سے راضی ہونے والے ہیں, اور کوئی راستے سے راضی نہیں ہوں گے. ایم وی کرشنا راؤ ہمارے حیدرآباد کے پولیس کمشنر تھے, میرا ہنری مارٹن کے ڈائریکٹر, رام کرشنا مٹ کے ڈائریکٹر, اور میرا ایک ڈائلگ ہوا گاڈ اکارڈنگ ٹو ہندوئزم کرسچینٹی اینڈ اسلام, اس کے چیف گیسٹ ایم وی کرشنا راؤ صاحب اور اے کے خان صاحب تھے, اس وقت اے کے خان صاحب ایڈیشنل کمشنر تھے حیدرآباد کے, ایم وی کرشنا راؤ کمشنر تھے.
تو سب سے پہلے ایم وی کرشنا راؤ صاحب کی تقریر تھی میری تقریر سے پہلے, انہوں نے اچانک ایک بات کہی, اور یہ کئی ہمارے مسلمان بے وقوف بھی ایسی جملے بولتے ہیں. ایم وی کرشنا راؤ صاحب نے کہا کہ دیکھیے جب میں ایگزیبیشن گراؤنڈ پر وہ پروگرام تھا, جب میں یہاں آنا چاہ رہا تھا تو میں اگر اس گیٹ سے آتا تو بھی یہیں آتا, اس گیٹ سے آتا تو بھی یہیں آتا, اس گیٹ سے آتا تو بھی یہیں آتا. اسی طرح آپ کوئی بھی مذہب کو مانو, کسی بھی طریقے سے جاؤ, ہم سب ایک ہی اللہ کے پاس جاتے ہیں. کہنے کے لیے کتنی پیاری بات ہے. تو میں نے ان سے کہا سر آپ کمشنر ہیں, آپ نے اگر پانچ گیٹ ہیں اگر ایگزیبیشن گراؤنڈ کے, چار پر نو انٹری والی بورڈ لگا دی اور کہا کہ صرف ادھر سے آنا, اب اس کے بعد نو انٹری سے کوئی آیا تو کیا کرتے پوچھو. تو اللہ نے کہا تو کہیں سے بھی میرے پاس نہیں آ سکتا سوائے, اور اللہ نے واضح کر دیا ساری انسانیت کو, میرے مسلمان بھائیوں اور میری بہنوں جو آپ لوگ کالجز کو جا رہے ہیں جہاں پہ اس قسم کے فلسفیکل فلسفیانی باتیں ہوتی ہیں, تھوڑا اپنے آپ کو سدھارو ورنہ اسلام کے دائرے سے باہر ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ واضح کر چکے ہیں آل عمران کی آیت نمبر 85 میں, جس کے بعد میں اپنی اس پہلے سیشن کو ختم کر دوں گا. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, کوئی شخص میدان محشر میں اگر اس حال میں میرے سامنے آئے گا کہ اس نے اسلام کے علاوہ زندگی میں کوئی اور مذہب کو اختیار کیا تھا, فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, تو پھر ہرگز اس سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا, چاہے وہ کتنا بھی نیک تھا, کتنا بھی مدر ٹریسا اینڈ فادر ٹریسا تھا, کوئی اور طریقے سے آئے گا سوائے اسلام کے. فلائیں فلائیں لن عربی میں کہتے ہیں, ہرگز نہیں کو فائرڈ ہو گیا اس کو, فلائیں سوچو بھی مت, سوال ہی نہیں اٹھتا جس کو, فلائیں یقبل منہ, یقبل قبول سے ہے, تو اس سے ہرگز کوئی راستہ قبول نہیں کیا جائے گا چاہے کتنا بھی نیک انسان تھا. فلائیں یقبل منہ وہوا فی الاخرت من الخاسرین, اور آخرت کے دن میں ایسا شخص جو اسلام کے علاوہ کوئی اور طریقے سے میرے سامنے حاضر ہوا وہ بہت بڑے نقصان اٹھانے والے میں ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ ہم کو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جس مقصد سے رسول بنا کر بھیجا تھا, ہمارے سینوں میں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اتار دے, تاکہ ہم بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سیرت کے حصے کو ہماری بچی کچی زندگی میں محنت کر کے امت مسلمہ ہونے کا فریضہ انجام کرنے میں کوشش کریں, اور اس حال میں ہماری موت آ جائے کہ ہم اللہ کو راضی کر لیں اللہ کے دین کی خدمت کرتے ہوئے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, جناب علیم الدین ناظم بیان کا, میرے تمام بھائیوں کا اور میری بہنوں کا میں اسلامی طریقے سے استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ, ہمارا اب جو عنوان ہے تقریر کا وہ ہے اللہ کا بنیادی تعارف. آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اس عنوان کی آخر اہمیت کیا ہے. اللہ کا بنیادی تعارف, بھائی اللہ تو رب العالمین ہے, اللہ ہی کائنات کے اکیلے معبود ہیں, اللہ کے سوا کوئی معبود ہے ہی نہیں, صرف عبادت اللہ کی کرنی چاہیے. یہ اللہ کا بنیادی تعارف سے مراد کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے؟ ایک بات جو ہم سب کے لیے ذہن نشین ہونی چاہیے وہ یہی ہے, اس پوری کائنات کو پیدا کرنے کا مقصد, بعض وقت جس طرح ہمارے یہاں بعض لوگ ذکر کرتے ہیں کہ اس کو پیدا کیا گیا چونکہ اللہ چاہتے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنا, یہ حد سے زیادہ بےہودی اور گھٹیا بات ہے, جس کا ذکر نہ قرآن کی کسی بھی آیت میں آیا ہے اور نہ ہی اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی اپنی حدیث میں بیان کیا ہے, نہ ہی کسی صحابی نے کبھی ایسی کسی بات کا ذکر کیا ہے,
نہ ہی چار سب سے مشہور ائمہ نے، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، یا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کسی بھی کتاب یا فتووں میں اس کا ذکر کیا ہے، نہ ہی کسی اکابر عالم نے، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ، ابن اسحاق، یا ایسے اکابر امام بخاری، امام مسلم، امام ترمیزی، سنن ابو داؤد کے امام داؤد، ان میں سے کسی نے بھی اس بات کا ذکر نہیں کیا۔ یہ جملہ انتہائی گھٹیا اور ان پڑھ اور جاہل چند لوگوں کا خود کا گھڑا ہوا اور بنایا ہوا ہے کہ اللہ نے اس کائنات کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیدا کیا۔ اس کو اتنا وزن دے کر بولنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنی قرآن میں جو مقصد بتایا، اس مقصد کو مکمل طور پہ چکنا چور کرنے کے برابر یہ جملہ ہے۔ اللہ نے سورہ زاریات سورہ نمبر 51، سورہ نمبر 51 کی آیت نمبر 56، 51واں سورہ آیت نمبر 56 میں فرمایا، میں نے تمام انسانوں کو اور جنوں کو، تمام انسانوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود شامل ہو گئے، میں نے تمام انسانوں کو اور تمام جنوں کو صرف اور صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یعنی کہ خود اللہ کے نبی کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، نہ کہ کائنات کو اور ہم سب کو نبی کے لیے پیدا کیا۔ کائنات کو نبی کے لیے پیدا کرنے کا مطلب ہو گیا کہ آپ کو اور مجھے بھی نبی کے لیے پیدا کرنا۔ اور اللہ قرآن میں سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 میں کہتے ہیں، میں نے انسانوں اور جنوں کو، جب انسان کہتے ہیں تو اس سے مراد ہو گیا ہر وہ شخص جو آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک پیدا ہونے والا ہے، اور انہی میں ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہو گئے۔ میں نے سب انسانوں اور جنوں کو، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو تمام کائنات کے رسول ہیں، ان سب کو میں نے صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ اگر میں اللہ کو صحیح طریقے سے پہچانتا ہوں تو اس کے فوائد کیا ہیں، اور اللہ کو اگر نہیں پہچانتا ہوں تو اس کے نقصانات کیا ہیں۔ یہ کتنی ہی کم ظرفی والی بات ہے، یہ کتنی ہی ہماری طرف سے ناانصافی والی بات ہے، یہ کتنی ہی ہماری طرف سے جہالت والی بات ہے کہ جس کائنات کو اللہ نے پیدا کیا، جس اللہ نے آپ کو اور مجھے زندگی بخشی، جس اللہ نے آپ کو اور مجھے رزق عطا فرمایا، جس اللہ نے آپ کو اور مجھے صحت عطا فرمایا، بیماری اگر کبھی دی تو اس میں بھی اس کی رحمت شامل رکھی کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اور پھر اسی نے ہم کو شفا عطا فرمائی، اور پھر جس اللہ نے آپ کو اور مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کر پیدا کیا، جس اللہ کی جنت میں ہم جانا چاہتے ہیں، جس اللہ کے جہنم سے ہم پناہ مانگتے ہیں، اس اللہ کے بارے میں بمشکل ہمیں سوائے اس کے نام کے اور کوئی دوسری چیز معلوم ہے، اور اگر اس کے نام کے علاوہ کچھ چیزیں معلوم ہیں تو اس کی چند صفات جو ہم نے رٹ لیے ہیں بغیر محسوس کیے کہ وہ صفات کی اہمیت اور خاصیت کیا ہے، ہم اس اللہ کے بارے میں شاید ہی کوئی علم رکھتے ہیں۔ اور اس کا نقصان یہ ہوگا قیامت کے دن کہ انجانے طور پر چونکہ ہم اللہ تعالیٰ کو صحیح پہچانتے نہیں تھے، تو جس مقصد سے اللہ نے آپ کو اور مجھے پیدا کیا، اور جس کی وجہ سے ہم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دین اسلام پیدائش سے عطا فرمایا، اس مقصد پہ ہم کبھی اتر ہی نہیں سکتے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انجانے طور پر کبھی ہم اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں وہ درجہ غلو کر جاتے ہیں جہاں انجانے طور پر شاید ہم اللہ کے نبی کو اللہ سے بھی آگے کر بیٹھتے ہیں۔ اللہ کو پہچاننا یہ ہر مسلمان کا بنیادی حق ہے، یہ ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ تو اپنے باپ کو نہ پہچانے تو انشاءاللہ قیامت میں کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن پیدا کرنے والے رب کو نہ پہچانے تو برباد کر دیا جائے۔ اللہ کا یہ جو نام ہے اللہ، اس نام کے بارے میں
سب سے پہلے واضح ہو جانا چاہیے کہ یہ نام اللہ کے نبی نے اللہ کے لیے نہیں چنا، یہ نام کسی نبی یا رسول نے اللہ کے لیے نہیں چنا، یہ نام مسلمانوں نے جمع ہو کر بیٹھ کر بھائی اللہ کے تمام صفات میں ہم کو یہ ذرا نام اچھا دکھ رہا لہٰذا ہم یہ اللہ پکاریں گے، اس کو ایسا نہیں ہوا، یہ نام خود اللہ نے اپنے لیے چنا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 کی آیت نمبر 14 میں کہتے ہیں اننی انا اللہ، بے شک میں تمہارا اللہ ہوں۔ اللہ کا معنی کیا ہے؟ ایک نام، ایسا نام کہ ایسا نام کسی اور کا کائنات میں ہو ہی نہیں سکتا۔ ال اور الہ یہ دو الگ الفاظ ہیں عربی زبان کے، ال اور الہ کو جب آپ جمع کر دیتے ہیں اس سے بنتا ہے اللہ۔ الہ ہمارے کلمے میں ہی لا الہ، لا الہ، الہ یہی الہ میں آپ نے ال لگایا اللہ ہو گیا۔ الہ کا معنی ہے معبود۔ معبود کسے کہتے ہیں؟ وہ جس کی آپ عبادت کرتے ہیں۔ آپ عبادت کس کی کرتے ہیں؟ کس کی کرتے ہیں؟ مجھے معلوم تھا کہ آپ لوگ یہی جواب دو گے کیونکہ یہی رٹایا گیا ہے بچپن سے۔ کسی کی نہیں کرتے، نہیں لا میں آ گیا وہ، الہ میں کیا، الہ کون ہے؟ عبادت، الہ معبود کو کہتے ہیں، معبود جس کی عبادت کی جاتی ہے۔ عبادت کس کی جاتی ہے؟ تو اگر آپ کبھی غور کریں گے اللہ تو آپ نے کہہ دیا کیونکہ ہم مسلمان پیدا کیے گئے، عیسائی سے پوچھیں گے تو وہ کیا بولے گا، ہندو سے پوچھیں گے، بدھ سے پوچھیں گے، یہودی سے پوچھیں گے، کا مطلب ہم جو جملہ ادا کر رہے ہیں بالکل اسی طرح کر رہے ہیں جیسے ایک عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کا نام لے لیتا، ورشپ کس کی کرتے، کس کی ورشپ کرتے آپ، گاڈ کی بولتا انہیں۔ تو جب وہ گاڈ کی بولا تو اس کے پاس گاڈ کا جو تصور ہے اتنا ہی ایکویویلنٹ، اسی کے مماثل تصور اللہ کا ہمارے پاس ہے۔ اللہ نے عبادت کے لیے ہمارے پاس یہ کتاب نازل کی، اللہ کے رسول کو بھیجا اور ہمارے اس دماغ کو کھولا کہ جس طرح باطل اپنے معبودوں کو بنا کر بیٹھے ہیں، جس طرح باطل کچھ ان سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، جس طرح باطل معبودوں سے ان کی عبادت کرنے والے کچھ مانگ لیتے ہیں، تسلی لے لیتے ہیں، مل بھی جائے نہ بھی مل بھی جائے پھر بھی گئے اسی پتھر کو جس پر پتا نہیں کتنے لوگوں نے کبھی تھوکا ہوگا، کسی نے طہارت بنا دی ہوگی اس پتھر پر، وہی پتھر کو تراش کر پھر خدا بھی بنا لیتے ہیں، نعوذ باللہ۔ جب آپ اللہ کے بارے میں تصور کرتے ہیں کہ معبود وہ جس کی عبادت کی جائے، کس کی جائے، تو آپ نے نام بتایا، صفات نہیں بتائے۔ تو معبود کے لیے اللہ نے جو لفظ استعمال کیا الہ، عربی زبان میں الہ کے لیے جو بنیادی اس کا روٹ لفظ ہے وہ ہے معلوح۔ معلوح کے چند معنی ہیں۔ اللہ نے جب کہا لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوائے الہ کے، اللہ کے، تو کیوں کہا دوسرے معبود نہیں ہے؟ تو معلوم پڑا کہ جو معلوح عربی کا لفظ ہے اس لفظ کے معنوں میں سب سے پہلا معنی یہ ہے کہ ایسی ذات ہونی چاہیے جس کی آپ عبادت کرتے ہیں کہ اس کے سوا کائنات میں اس سے بڑھ کر آپ سے کوئی محبت نہ کرے۔ اب لائیے دوسرے معبودوں کے اس کے مقابلے میں، کسی کا تذکرہ کر لیجئے آپ، آپ چاہے عیسیٰ علیہ السلام کا کریے، آپ چاہے موسیٰ علیہ السلام کا کریے، آپ رام جی کا کریے یا کرشن جی کا کریے، آپ کائنات میں جتنوں کی عبادت انسان اللہ کے علاوہ کرتا ہے ان کا تذکرہ کر کے دیکھیے، کیا کبھی وہ لوگ آپ سے اللہ سے بڑھ کر محبت کر سکتے ہیں؟ تو آپ کو پتا چل جائے گا ہرگز نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ جملہ بھی میرا ابھی غیر مکمل ہے آپ لوگوں کو سمجھنے کے لیے، کیونکہ آپ کو معلوم ہی نہیں کہ اللہ کتنی محبت کرتے ہیں آپ سے۔ وہ سمجھ میں آیا تو وہ سمجھ میں آیا کہ حقیقت میں اللہ سے بڑھ کے ہم سے کوئی محبت کر ہی نہیں سکتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث شریف میں فرمایا قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی فرشتوں کو حکم دیں گے کہ میرے فلاں بندے کو ذرا میرے سامنے لاؤ۔ اس بندے کو لایا جائے گا، اس کے دو فائل اس کے سامنے رکھ دیے جائیں گے،
ایک فائل میں اس کی تمام نیکیاں لکھی ہوئی ہوں گی، دوسری فائل میں اس کے گناہ لکھے ہوئے ہوں گے، اور اللہ فرشتے سے کہیں گے اس کے بیچ میں ایک فائل رکھو، بولیں گے فرشتے لا کر سیدھی جانب نیکیوں کا، بائیں جانب گناہوں کا، اب بیچ میں ایک فائل رکھ دیں گے۔ اللہ کہیں گے میرے بندے کو بتاؤ یہ تین فائل ہیں کس کے؟ فرشتے بتائیں گے اے فلاں بندے سن، اے فلاں بندی دیکھ، یہ تو جو گناہ کرتی تھی یہ تیرے گناہوں کی لیفٹ سائڈ والی فائل ہے، یہ جو تو اچھائیاں کرتی تھی یہ اچھائیوں کی فائل ہے، یہ جو تو گناہ کرتا تھا یہ تیری فائل ہے، اچھائی کرتا تھا یہ تیری فائل ہے، یہ جو بیچ والی فائل ہے یہ ان تمام چیزوں کے نام اس میں لکھے گئے ہیں جو تو اپنی ساری زندگی میں باپ کی جاگیر سمجھ کر بغیر خرچے کے استعمال کرتا تھا۔ مثلا آپ لوگوں کو تعجب ہوگا اگر آپ کا کبھی دواخانوں سے اللہ نہ خواستہ پالا نہ پڑے، بیماریاں جب ہوتی ہیں جب آپ دواخانے کو جاتے ہیں، دنیا کا سب سے مہنگا بل جو دواخانے میں بنتا ہے وہ آکسیجن ماسک کے وینٹیلیٹر کا بنتا ہے۔ کتنی آکسیجن لے لیا آپ نے اور کتنے پیسے ادا کیے اس کے اللہ کو؟ جو سانس آپ لے رہے ہیں یا آکسیجن جو سب سے کاسٹلی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے آج دنیا کا، جو ماسک آپ کے منہ پہ لگاتے ہیں وہ سانس لینے کے لیے اندر، ایک بار آپ نے سانس کھینچا وہاں بلنگ شروع ہو گئی اس کی۔ تو اللہ جو ہے بیچ کی جو فائل ہے اس میں جو کچھ آپ نے اللہ نے پیدا کیا تھا آپ کی زندگی میں آپ نے جو استعمال کیا، پانی آپ استعمال کر رہے ہیں، کوئی بتا سکتے ہیں کتنے گلاس پانی یا کتنے گھونٹ پانی پیے ہوں گے؟ بول سکتے ہیں؟ ناممکن ہے۔ آپ میں سے کوئی بول سکتے گنتی؟ ایسے جو کچھ آپ نے اللہ کی نعمتیں استعمال کی تھی بیچ والی فائل میں لکھی ہوئی ہوں گی۔ اب اللہ تعالیٰ بندے سے کہیں گے کہ اے میرے بندے، نیکیاں بھی کیا برائیاں بھی کیا، چل آج تجھے میں بتاتا ہوں کہ تیرے سے میری محبت کیسی تھی، ایسی میری نعمتیں تو استعمال کیا کہ میں نے اس کی ایک فائل بنوا دی فرشتوں سے۔ سب سے پہلے، سب سے اوپر اللہ کے نبی کہتے ہیں سب سے چھوٹی جو اللہ کی نعمت ہے وہ سب سے اوپر لکھی ہوئی ہوں گی، اس کے بعد اس سے ذری بڑی نعمت، اس سے بڑی، اس سے بڑی، اس سے بڑی، جو سب سے چھوٹی نیکی اوپر نعمت اللہ کی اوپر لکھی ہوئی ہے۔ اللہ کہیں گے ذرا اس کا حساب چکا مجھے۔ الیکٹریسٹی کی بل آتی ہے نا، آپ الیکٹریسٹی یوز کر رہے ہیں، اب یہ الیکٹریسٹی ایک مہینے کے بعد ڈپارٹمنٹ بل دیا، آپ بل نہیں بھرے، کیا ہوا؟ الیکٹریسٹی ڈسکنیکٹ۔ اب اللہ کہیں گے ٹھیک ہے میرے بندے، ساری زندگی تو میرے چیزوں کو کھایا پیا استعمال کیا، اور اس طرح استعمال کیا جیسا کہ تیرا حق تھا اس کے اوپر، اب ذرا بلنگ کر میرے کو۔ بندہ بولے گا اے اللہ، یا بندی بولے گی اے میرے اللہ، کیا دیں گے آج ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بولیں گے ٹھیک ہے میں تجھے بتاتا ہوں کیا دینا ہے، تیرے گناہوں کو میں معاف کر دیتا ہوں، گناہیں معاف کر دی گئے، اب بچ گیا کیا؟ چل جو سب سے چھوٹی میری نعمت ہے نا، تیرے نیکیوں کو اس کی بلنگ میں دے، بولیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی قسم ہے ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی بندے کی، لیکن سب سے چھوٹی نعمت کا وہ اللہ کو حق نہیں دے سکتا۔ یہ پانی جو آپ کے لیے اللہ نے میسر کیا ہے، کبھی غور کیے کتنا پانی ہم بہا دیتے ہیں ہماری زندگی میں، کتنی سانس ہم لیتے ہیں؟ اب تصور کریے، ہے کوئی اللہ سے بڑھ کے محبت کرنے والا؟ پانی پیدا ہی کون کر سکتا، ہوا کون پیدا کر سکتا؟ ارے وہ پیدا کر کے تم کو کوئی عطا کرے تو سمجھ میں آتی بات، یہ رب کائنات عطا کرتا ہی جا رہا ہے، یہاں تک کہ بندے اللہ کو گالی دیتے ہیں تب بھی رزق دیتا ہے۔ المالوح اس کی پہلی صفت ہے، کائنات میں کسی اور معبود کا تصور لالو جس کی لوگ عبادت کرتے ہیں، ایسی محبت کہ بندہ گالی دیتا ہے، بندہ شرک کرتا ہے، بندہ اللہ کو نہیں مانتا، کہتا ہے اللہ ہے ہی نہیں، اللہ کون ہے، نعوذ باللہ، غلط استعمال کرتا ہے الفاظ، لیکن اللہ پھر بھی اپنی نعمتیں دیتا چلا جاتا ہے۔ یہ جو محبت، ایسی محبت، اس سے عظیم محبت، یہ جو محبت کرنے والی ذات ہے، کیسے کیسے نیکیاں رکھی اللہ تعالیٰ معلوم ہے؟ شیطان بولا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے بندوں کو تو میں میرے ساتھ جہنم میں کھینچوں گا ہی کھینچوں گا، بولے اللہ تعالیٰ بولے کہ میرا بندہ گناہ کیا، بہت کیا، کرتا چلا گیا، کرتا چلا گیا، کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ موت قریب آ گئی، بالکل مرنے کو ہے قریب میں، ایک بار دل سے پکار کر بولا کہ اللہ بے شک میں مانا کہ میں بہت گنہگار ہوں، معاف کر دیجیے اللہ تعالیٰ،
اے اللہ مجھے معاف کر دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ فرشتوں کو آواز لگاتے ہیں, کہتے ہیں میرے فرشتوں گواہ ہو جاؤ, میرے بندے نے مجھے پہچان لیا کہ اس کا ایک رب ہے جو اسے معاف بھی کر سکتا ہے, اس کے گناہوں کو معاف کر. ایسا کوئی معبود جو اتنی محبت کرے آپ سے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, بنی اسرائیل کی ایک روایت سے آتا ہے, ایک شخص تھا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا, بہت بڑا گنہگار تھا, بہت بڑا ظالم تھا, بہت بڑا عیاش تھا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم والوں نے اسے تڑی پار کر دیا, بولے نکال کے پھینکو اس کو ہمارے علاقے سے, یہ سارے علاقے میں گند کر رہا ہے, سب کو برباد کر رہا ہے. اسے نکال کر باہر پھینک دیا گیا. جب اسے باہر پھینک دیا گیا تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کہاں ہیں. اور ایک دن اچانک موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے وحی بھیجی, اللہ نے کلام کیا, موسیٰ علیہ السلام سے گفتگو کی اور کہا, اے موسیٰ میرا ایک بندہ فلاں جگہ پہ مر کر پڑا ہوا ہے, اس کی میت ہے وہاں پہ, اس کی ناش ہے وہاں پر. اے موسیٰ آپ کی قوم سے کہو آج جو بھی اس کی نماز جنازہ پڑھیں گے ہم ان سب کی مغفرت کر دیں گے آج. موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا کہ قوم اللہ کا حکم آیا ہے, جو آج اس بندے کی نماز جنازہ پڑھیں گے آج ان سب کی مغفرت ہے. بنی اسرائیل کی قوم بولی, یا اللہ اے موسیٰ وہ کون بندہ ہے جو اتنا نیک, ہم سب کی مغفرت ہو جائے گی آج صرف نماز جنازہ پڑھنے سے. تو بولے ہاں ہمارے پاس بھی ایسی قوم ہے, آج پھکٹ کے چیزاں جلدی ہونا ہے ہمارے کو, ارے یہ ایک بار پڑھ لیے تو اتنا ثواب, ایک بار اتنا پڑھ لیے بس اللہ تعالیٰ یہ کر دیتے, باقی پوری زندگی اللہ کے خلاف رہیں گا. تو وہ ایسی شارٹ کٹ والی قوم تھی وہ بھی, بولے چلیے موسیٰ علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام لے کے گئے اس جگہ پہ جہاں پہ اللہ تعالیٰ بولے کہ بندہ پڑا ہوا ہے, وہاں جاتے ہیں لوگ رک گئے. بولے موسیٰ علیہ السلام ذرا اللہ تعالیٰ سے واپس کلام تو کریے, آپ بات تو کیجیے, اللہ تعالیٰ سے درخواست تو کیجیے, ایڈریس صحیح ہے یا غلط ایڈریس پہ آ گیا آپ کچھ. صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ہے؟ بولے موسیٰ علیہ السلام یہ وہی تو کمبخت ہے جس کو ہم مار کر نکال دیے تھے ہمارے علاقے سے, جس کو نکال کر باہر کیے تھے ہمارے علاقے سے, یہ تو عیاش نمبر ایک تھا, یہ تو سب کو خراب کر رہا تھا, سب کو برباد کر رہا تھا, مار کے دھکے دے کے نکال دیے تھے, تڑی پار کر دیے تھے اس کو, پی ڈی ایکٹ لگا دیے تھے اس کے اوپر ہم لوگ. بولے گنڈا تھا تو نکال کے پھینک دیے. بولے موسیٰ علیہ السلام پلٹ کر بولے, اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ اللہ تعالیٰ بولے موسیٰ وہی بندہ ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, تب بھی میں مغفرت کروں گا تم میں سے جو آج اس کی نماز جنازہ پڑھے. حکم تھا, نماز جنازہ ادا ہو گئی. اب اللہ سے موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا کہ اے اللہ یہ کیا ماجرا ہے, ذرا بتا بھی دیجئے. اللہ نے کہا اے موسیٰ جب اس کی قوم والوں نے اسے یہاں سے نکال دیا, وہ تنہائی میں رہتا, اور تنہائی مطلب اکیلے میں رہتا, اکیلے پن میں جو گناہ کر سکتا تھا تب بھی گناہ کرتا, اتنا نافرمان تھا ہمارا کہ تب بھی گناہ کرتا, اور جتنا وقت اس کے مقدر میں ہم نے لکھا تھا وہ نکلتا گیا, یہاں تک کہ ہم نے اس کے اوپر ایک بیماری ڈالی بولے, اور اس بیماری کی حالت میں وہ بیڈ ریڈن ہو گیا, بستر پر پڑ گیا, تب بھی ہم کو کبھی نہیں پکارتا تھا. پھر ایک دن اس نے ہمیں پکارنا شروع کیا, بولا اے اللہ یقیناً میں بڑا ظالم ہوں, اے اللہ میں بہت بڑا گنہگار ہوں, مجھ سے بڑا گنہگار کائنات میں کوئی بھی نہیں, اے اللہ سب سے بڑا اس کائنات میں اگر کوئی آپ کا نافرمان ہے میرے اللہ وہ میں ہی ہوں. اب اس نے اللہ کو پکارنا شروع کیا, یہاں تک کہ اس نے کہا اے اللہ آپ اپنے اس بندے کو اگر سزا دیں گے تو کیا آپ کے شان میں کوئی اضافہ ہو جائے گا, اور آپ اپنے اس گنہگار بندے کو معاف کر دیں گے تو کیا آپ کے شان میں کمی آ جائے گی, اے اللہ مجھے معاف کر دیجئے کیونکہ آپ غفور الرحیم ہیں. اے موسیٰ بندہ اتنی تڑپ اور اخلاص سے پکارتا مگر تھا بڑا کنجوز. بولے اللہ تعالیٰ کیا بولے؟ اللہ تعالیٰ بولے بندہ بڑا کنجوس تھا. اے موسیٰ اگر آج میرا یہ بندہ کہتا قیامت تک آنے والے مسلمانوں کی مغفرت کر دو تو میں ان کی مغفرت کر دیتا. ایسا کوئی معبود بتاؤ آپ جو آپ کو اتنی محبت کرنے والا, اتنی محبت کہ اتنے گنہگار کو اکیلے کو معافی نہیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ, ایسی محبت اس بندے سے کر رہے ہیں کہ بندہ باقی سب کی مغفرت کے لیے دعا مانگتا تو قبول کرتا ہو. الہ کا معنی سب سے پہلا یہی ہوتا, اس پہلے ہی معنی میں کوئی بھی فٹ نہیں ہو سکتے سوائے اللہ کے. الہ کا دوسرا معنی ساری کائنات میں جو معبود ہوتا اس کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. اللہ کو ہم میں سے کسی کی ضرورت ہے؟ اللہ کو اللہ کے رسول کی ضرورت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ اللہ کو کسی اور نبی کی اور رسول کی ضرورت ہے؟ الصمد بولے اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو قرآن میں. الصمد کا معنی کیا ہے؟ ایسی ذات مبارک جس کو کائنات میں کسی کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ الصمد کے معنی نہیں ہوتے. الصمد جس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے, اس کے علاوہ جو کوئی ہے سب کو اس کی ضرورت ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو اللہ کی ضرورت ہے,
موسیٰ علیہ السلام ہیں تو اللہ کی ضرورت ہے، آدم علیہ السلام ہیں تو اللہ کی ضرورت ہے، جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، ملک الموت ہیں تو ان کو اللہ کی ضرورت ہے، عرش ہے تو اللہ کی ضرورت ہے، اب آپ میں ہیں تو اللہ کی ضرورت، کائنات کے ہر ذرے کو اللہ کی ضرورت ہے، ابلیس کو بھی اللہ کی ضرورت ہے۔ لیکن اللہ الصمد کا معنی وہ جسے کسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ الہ کے دوسرے معنی میں گیا۔ اب ایسا معبود بتاؤ کوئی ہو سکتا؟ جتنوں کی یہ عبادت کرتے وہ تو کھاتے تھے پیتے تھے، کھانا پینا کا مطلب ان کو ضرورت پڑ گئی اپنی زندگی میں کسی چیز کی، اللہ کھاتے۔ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو کیا بولے، فرعون کو کیا بولے، سورہ انعام سورہ نمبر 6 کی آیت نمبر 14 میں موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میرا رب تو وہ ہے جو کبھی نہ کھاتا ہے نہ غلطی کرتا ہے، بولے نہ غلطی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے نہ اللہ کو کھانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 75 میں اپنی صفت معبود بتائے، کیا بولے؟ جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں ان کو مخاطب ہو کے بولے مل مسیح ابن مریم اللہ رسول، مسیح عیسیٰ مسیح کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ایک رسول ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بہت سارے ایسے رسول گزر چکے ہیں، وامہ صدیقہ، اور ان کی جو والدہ ہیں مریم علیہ السلام وہ ایک بڑی سچی عورت ہے، نیک عورت ہے، پاک دامن عورت ہے، وامہ صدیقہ۔ اب اللہ تعالیٰ کیسی بات کر رہے ہیں، دیکھو قرآن میں مطلب یہ تو ہدایت کی کتاب ہے، یہ تو اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام، یہ بھی کوئی بتانے والی بات ہے؟ کانا یا کلانے تعام، یہ لوگ کھایا کرتے تھے، یہ کیا بات ہوئی؟ وہ تو ہر نبی کھاتے تھے، ہر رسول کھاتے تھے، لیکن کسی اور کے بارے میں نہیں کہا، اللہ نے مخصوص طور پر کہا عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کھایا کرتے تھے۔ کیا مطلب اللہ کی کتاب میں یہ جملہ سمجھ میں نہیں آیا؟ کھانے سے اس میں ہدایت انسانوں کی کیا ہے؟ کانا یا کلانے تعام، پھر رکے نہیں آیت میں اللہ تعالیٰ وہاں پہ آگے بول رہے ہیں انظر کیف نبین لہم الآیات، ذرا غور کرو انسان ہم کیسا، ہماری نشانی بتا رہے ہیں، اس میں کیا نشانی ہے بھائی؟ انظر کیف نبین لہم الآیات ثم منظر، پھر سے ذرا غور کرو، دو بار غور کھلا کرا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے کھانے کی بات کو، کیا بولے؟ مل مسیح ابن مریم اللہ رسول، مسیح ابن مریم نہیں ہے سوائے ایک رسول کے، قد خلق من قبلہ الرسل، بہت سارے رسول ان سے پہلے گزر چکے ہیں، وامہ صدیقہ، ان کی ماں ایک بڑی سچی عورت تھی، کانا یا کلانے تام، لیکن وہ لوگ کھایا کرتے تھے، کھانا کھایا کرتے تھے۔ انظر کیف نبین لہم الآیات، ذرا غور تو کرو کہ ہم ہماری نشانیوں کو کیسے کھول کر بیان کر رہے ہیں، ثم منظر، پھر ایک بار غور کرو ذرا، انا یوفکون، کہاں بھٹکے جا رہے ہو، اتنی بات سمجھ میں نہیں آ رہی؟ جس کو کھانا پڑتا ہے اگر اسے کھانا نہ دیا جائے تو وہ مر جاتا، جو مر جاتا وہ اللہ نہیں ہو سکتا، کھانے کے بغیر انسان زندہ رہتا؟ دوسرا معنی معبود کا کیا ہوا؟ وہ جس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے لیکن جتنی اس کی مخلوق ہے ضرورت پڑنے پر صرف اس کے پاس آخری میں بھاگتی جاتی۔ مجھے کوئی چیز کی ضرورت پڑ گئی، شدت کی ضرورت پڑی، اگر میرے میں توحید پوری مکمل اتری ہوئی نہیں ہے تو میں ان کے پاس جاؤں گا، ان کے پاس جاؤں گا، ان کے پاس جاؤں گا۔ بیمار ہو گیا ایک شخص، کبھی غور کریے، یہ تو بہت پیاری مثال ہے، ایک شخص بیمار ہو گیا، سخت بیماری میں آ گیا، بل گیٹس کتنا پیسہ ہے اس کے پاس، آپ لوگ جانتے ہیں نا بل گیٹس دنیا کا سب سے امیر آدمی ہے، اس کے پاس بل گیٹس کا اتنا پیسہ ہے، کوئی دواخانے ہے، کوئی علاج کرانے کی کمی ہو سکتی؟ انہیں اپنے گھر کے اندر پورے ایک دواخانے کا اسٹاف لا لے کے علاج کروا لے سکتا۔ کئی مرتبہ ایسا ہوتا کہ دنیا کا امیر ترین آدمی بستر پہ آ جاتا بیمار ہو کے، اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو کھڑا کر دیتے، اس کے رشتے دار، ڈاکٹر صاحب ذرا دیکھیے، ڈاکٹر صاحب ذرا دیکھیے، آپ دنیا کے سب سے اچھے ڈاکٹر صاحب ہیں۔ کئی بار ڈاکٹر صاحب جو دنیا کے سب سے اچھے رہتے ہیں آخری میں ایک جملہ بولتے ہیں، میں تو کوشش کر رہا ہوں باقی کا وہاں ہے، کیا سمجھے؟ جس کو آپ شفا کے لیے پکار رہے ہیں، جس سے امید لگائے کہ انہیں علاج کر کے ٹھیک کرتا، جس کے اوپر آپ اپنا یقین باندھے ہوئے کہ انہیں اب میری حیات بچاتا، انہیں بھی بول دیا میں نہیں کر سکتا، ارے پلٹ وہاں پہ بولتا ہوں۔ معبود کیسا ہونا چاہیے؟ ایسا کہ جب ضرورت پڑنے پر سب لوگ تھک تھکا کے آخری میں کہاں آنا، صرف اس کے پاس آنا، پوری کائنات کہاں جاتی؟ بتاؤ کوئی اور معبود ہے ایسا؟ الہ میں ہی اتنے مانے ہیں تو اللہ میں کتنے ہوں گے؟ تا
تو اللہ تعالیٰ انسان کو سکھا رہے ہیں لا الہ. اس کے تو اور کئی معنی ہیں, وقت اجازت نہیں دے رہا, اور تین معنی ہیں اس کے. لا الہ, کوئی معبود نہیں ہے. الا اللہ, سوائے اللہ کے. تم کس کو معبود بنا لیے اپنا؟ کس کی عبادت کر رہے ہیں؟ پتھر کی؟ ہاتھی اتنا بڑا دکھ گیا تو انہیں تمہارا آج خدا بن گیا. کل سورج کو دیکھیں گے, پرسوں چاند کو دیکھیں گے, پھر کائنات کو دیکھیں گے, تو کتنے خدا بناتے پھریں گے اپنے. اور انسان کس حد تک پاگل گر جاتا معلوم ہے؟ جب شرک کرتا تو اللہ تعالیٰ شرک کرنے والے انسان کی دو مثالیں بیان کی ہیں. ایک مثال میں بولے, جو انسان شرک کرتا ہے اس کی مثال اس کتے کی طرح ہے جو زبان لٹکا کر پھرتا ہے. پانی پینے پر بھی زبان لٹکاتا ہے, پانی نہ ملنے پر بھی زبان لٹکاتا ہے. پیاس بھی لگی تو بھی لٹکاتا, پیاس نہیں بھی لگی تب بھی لٹکاتا. مطلب یہ مشرک اتنا گیا گزرا اور بھٹکا ہوا ہے کہ زمین کی چیزوں کی لالچ میں خالی کتے کی طرح زبان لٹکا لیتے پھرتا, اللہ کو بھول کے بیٹھا ہوا ہے. جس کو چاہے اس کو معبود بنا لیتا دنیا کا کچھ فائدہ نکالنے کے لیے. اور دوسری بات اللہ تعالیٰ کیا بولے, اللہ کی نظر میں بدترین مخلوق وہ ہے جو اللہ کی ذات میں شرک کرتے ہیں. اس کی تفسیر میں آتا ہے اللہ کی نظر میں, اللہ تعالیٰ کیا بولے, بدترین مخلوق بولے, یعنی اللہ کی نظر میں شرک کرنے والا انسان ابلیس سے بھی زیادہ گندا ہے. ابلیس بھی اللہ کی مخلوق ہے, اللہ ہی نے پیدا کیا. اللہ کہہ رہے ہیں شرک کرنے والا میری نظر میں بدترین, ابلیس سے بھی گندا ہے اللہ کی نظر میں. اتنا بڑا گناہ ہے اللہ کی نظر میں شرک کرنا اللہ کو چھوڑ کر. تو یہ جو اللہ ہے, لا الہ الا اللہ, یہ اللہ کی چند طریقوں سے پہچان ہے ہمارے پاس, جو اللہ تعالیٰ کے کتاب سے, قرآن مجید سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ملتی ہیں. ان کو ہمارے اندر یقین کے ساتھ بٹھانا لازم ہے. توکل علی اللہ کا معنی کیا ہوا؟ اب آپ لوگ بول سکتے ہیں, اللہ پر بھروسہ کرنا. بھروسے کا معنی اردو میں اور عربی میں جو آتا ہے, یا توکل جس کو بولتے ہیں, کیا معنی ہوتا بھروسے کا؟ وہ جو ہاں ماشاء اللہ, اچھا بولے, کیا بولے آپ؟ صحیح بولے, ماننا. ماننے کا مطلب یہ ہے, میں مثال دے دیتا ہوں. توکل جو ورڈ ہے نا, وکالا, وکالا سے ہی وکیل ہے آپ کا. جو وکیل رہتا نا کورٹ میں, اس کو آپ وکیل کیوں بول رہے ہیں؟ آپ اپنا پورا معاملہ اس کے اوپر بھروسہ کر کے حوالے کر دیے. آپ کو اب انہیں کس طرح اس کو ڈیل کرنے والا ہے, کیا پیترا چلنے والا ہے, کیسا آپ کو بچا کے نکالنے والا ہے, آپ کو پورا اندازہ رہتا؟ کچھ بھی اندازہ ہی نہیں رہتا. اگر آپ کے پاس وکیل کی اتنی پڑھائی آ جائے تو آپ وکیل رکھتے کیوں؟ خود کا کیس خود لڑ لیتے, صحیح ہے کہ غلط؟ مطلب یہ ہوا کہ جس پر بھروسہ کیا جاتا, اس پر بھروسے کا مطلب یہ ہے کہ تیرا دماغ جب سمجھ ہی نہ سکے کہ کیسا ہونے والا ہے, وہاں سے بھروسہ شروع ہوتا. جب تک تیرے دماغ میں کوئی چیز سمجھ میں آ رہی, تو اصل بھروسہ نہیں کر رہا. وہ تو سوچ رہا میں ایسا بھی کر سکتا ہوں, تو مطلب یہ تو تیری سوچ ہے. بھروسے کے لیے تیری سوچ بند ہو جانا, اب وہاں پہ بھروسہ اللہ کے اوپر کرنا لازم ہو جاتا. وہاں سے اللہ اپنی مدد دکھاتے. وہ جو بھروسہ ہے, توکل علی اللہ کا معاملہ ہے. یہ جب تک ہم لوگ اللہ کے اوپر توکل نہیں کرے, ہم کو اللہ کی مدد کیسے آتی سمجھ میں نہیں آ سکتا. اللہ کی مدد آنے کے لیے اللہ پر توکل ہونا لازمی ہے. اب دیکھیے اس کی ایک مثال لیتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر رہے ہیں. ایک غار کے ایک چھوٹے سے گڑے میں کچھ دیر کے لیے چھپ گئے. آ کر اوپر ٹھہر گیا دشمن, صرف نیچے دیکھنا باقی ہے. یہاں تک کہ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ خود وہ کیفیت بیان کر دیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیبت کھا گئے, بولے اے اللہ کے نبی, یہ دشمن اوپر آ گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, ان اللہ معنا, فکر مت کرو ابو بکر, اللہ ہمارے ساتھ. جو غیر سنی ہیں وہ مذاق اڑاتے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اس واقعے کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کمپیر کر کے بتاتے. بولتے دیکھو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر رہے تھے, دیکھے دونوں کے توکل میں اللہ کے اوپر فرق, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو بکر صدیق کے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر لٹا کر بولے, اے علی ابن طالب, کل یہ لوگوں کی جو امانتیں ہیں سب میں واپس کر کے لوٹ کے آنا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بستر پر سو گئے. اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں بیان کرتے ہیں, اللہ کی قسم اس سے اچھی نیند میں کبھی بھی نہیں سویا. بولے لوگ پوچھے تمہیں ڈر نہیں ہوا؟
بولے نبی نے اپنے جملے میں کہا تھا اے علی واپس کر کے آ جانا میرے پاس, مجھے یقین تھا کہ میں بچ کر جانے والا ہوں, نبی کے جملے پہ سمجھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ جملہ بولے تو اس کی تفسیر میں آتا اللہ کے رسول نے جب کہا ان اللہ معنا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اے اللہ کے رسول اللہ کی قسم ہے ابو بکر اور اس کے ماں باپ اپر سے قربان ہو جائے. ابو بکر اس کی جان کے لیے نہیں ڈرتا لیکن ابو بکر کی موجودگی میں اس کے رسول کے بال پر بھی خراش آ جائے ابو بکر برداشت نہیں کر سکتا. آپ کے لیے فکر مند ہوں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. بھروسے کا مطلب بتانا چاہ رہا ہوں مگر اصل واقعے میں وہ دشمن اوپر ہے صرف نیچے دیکھنا باقی ہے اور ہمارے رسول اتنے اطمینان سے جواب دے رہے ہیں ان اللہ امان, اللہ ہمارے ساتھ ہے, کچھ نہیں ہوتا. یہ جو توکل والا معاملہ اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے اس کو جب آپ محسوس کریں گے تو اللہ کی عبادت کا اصل مزہ اور اللہ کا تعارف آپ کے دل میں آنا شروع ہوتا ہے. جب کچھ نہیں ہے تب دیکھو کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے بنا کر کیسا دیتے ہیں. تو اس کے لیے بس بنیادی چیزیں جو سمجھنے کی ہیں وہ سب سے اہم یہ ہے اللہ کے ایک ماننے کے لیے جو عموماً علماء نے ہمارے سامنے لفظ کا استعمال کیا ہے وہ ہے توحید. توحید کا لفظ قرآن میں کہیں بھی نہیں آیا ہے. توحید کہتے ہیں اس کیفیت کو جس میں آپ اللہ کو اکیلا معبود مانتے ہیں, ایسی کیفیت کو توحید کہا جاتا ہے. علماء ہمارے جو اکابر علماء ہیں ان لوگوں نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں تعلیم کی بنیاد پر توحید کے معنی کو سمجھ کر ہم سب کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. تو ان سب کا یہ ماننا ہے کہ اللہ کی جو توحید ہے یعنی کہ جس میں آپ اللہ کو اکیلا معبود مانتے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے کہ معبود اکیلے ماننے کا معنی کیا ہے, آپ اللہ کو تین الگ الگ علمی نکات میں سمجھیں گے. ایک ہے توحید الربوبیہ, اللہ کو آپ اکیلا رب مانیں گے. قرآن کی شروعات ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورہ فاتحہ کی پہلی آیت کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین. اللہ نے قرآن میں اپنا تعارف سب سے پہلے کس صفت سے کروایا, رب ہوں میں. بولے عربی زبان میں رب کے جو معنی آتے ہیں, کئی ہمارے لوگ جو قرآن کے معنوں کو کبھی پھیر کر بھی پیش کرتے ہیں, اکثر ہمارے ماں باپ جب اولاد نافرمانی پہ اتر جاتی تو بولتے ہیں اللہ قرآن میں بولے ربیانی صغیرہ ہیں یہ, بول کے ہم تمہارے چھوٹے رب ہیں بولے بولتے. نعوذ باللہ ویسا معنی نہیں ہے, ہو سکتا آپ کے والدین نے بولیں گے لیکن کئی جگہوں پر سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 کی آیت کوٹ کرتے کوٹ کر کے بولتے ہیں دیکھو اللہ تعالیٰ اس میں بولے ربیانی صغیرہ بولے تمہارے چھوٹے رب ہیں بولے, ویسا نہیں ہے. اس میں اللہ تعالیٰ ہم کو سکھائے کہ جب تمہارے ماں باپ ضعیفی کو پہنچ جائے ان میں سے کوئی ایک یا دونوں کے دونوں ضعیفی کو پہنچ جائے تو تم جب ان کے سامنے کھڑے ہو تو متابری سے مت کھڑے رہو, اپنے دونوں مونڈوں کو تھوڑا جھکا دو ان کے سامنے. اور اگر تمہیں وہ کوئی حکم دے, مطلب دنیاوی طور پہ کوئی حکم دے, داڑھی نکالو حجاب نکال دو والا حکم نے جو اللہ کے خلاف جاتا, وہ حکم پانی پٹا دو آج دعوت میں مت جاؤ بھائی میرے ساتھ رہو, ایسے اگر کوئی حکم دے جس میں شریعت نہیں ٹوٹتی تو تم انہیں اف تک نہ کہو اور اللہ سے دعا کرو. کیا دعا کرو, اے میرے رب جس طرح ان لوگوں نے میں جب چھوٹا تھا تو مجھے پالا. رب یعنی صغیرہ, صغیر معنی چھوٹا, رب بولے پالنا, رب یعنی صغیرہ میرے چھوٹے پن میں انہوں نے پالا, مطلب انہوں رب نہیں ہوئے. رب کون ہے ہمارے, رب کے اندر جو معنی آتا اللہ کی صفت رب کا اس کا سب سے پہلا ایک معنی ہوتا ہے کچھ بھی نہیں ہے سے کچھ بنانا. یہ کون کر سکتے سوائے اللہ کے, کر ہی نہیں سکتے, اللہ کے سوا کوئی کر سکتے, کچھ ہے ہی نہیں اس سے کچھ بنائے. انسان جو کچھ بنا لیتا مینوفیکچرنگ کرتا, کوئی چیز ہے تو وہ لے کے کچھ بنایا, کلوننگ کرا, بکرے کی کلوننگ کرا, بکرے کا ایک ڈی این اے نکال کے بکرا بنا دیا. رب اور کریئٹر نہیں ہو سکتا, انہیں کیا ہے خالی مینوفیکچرر, ایک چیز پہلے سے تھی اس سے ایک چیز بنا. کائنات میں اللہ کے سوا کچھ ہے ہی نہیں اور پھر اللہ پوری کائنات بنا دی, اور کیسا بنائے, فَإِذَا خَذَا أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُن. بولے اللہ تعالیٰ ہم جب کوئی چیز کا ارادہ کر دیتے ہیں تو بس اسے کہتے ہیں ہو اور وہ ہو جاتی ہے. بولے یہ اللہ کی صفت ہے, ایسا ہم کر سکتے, کر ہی نہیں سکتے ہم. تو رب کے لیے پہلی چیز کچھ بھی نہیں ہے سے کچھ بنانا, جب کچھ بنا دیے اس کو اس کی فطرت کے حساب سے پالنا اتنے وقت تک کے لیے جتنا وقت اس کو مقدر کر کے دیے. وقت کون مقدر کر رہے ہیں, پھر پالنا اس کو, مطلب شیر کو پیدا کیے, بکرے کو بھی پیدا کیے,
تو شیر دنیا میں جتنے اتنے حساب کے بکرے پیدا ہونا، اور جتنے بکرے ہیں ان کے کھانے کے حساب کی گھاس پیدا ہونا، پھر جتنے انسان ہیں ان کے حساب کے کھانے پینے کی چیزیں پیدا ہونا، پھر جتنی کھانے پینے کی چیزیں ہیں ان کے لیے اتنی بارش کے خطرے پڑنا، پاگل ہو جاتے سوچ لیتے بیٹھے تو. یہ ہے رب کی، رب العالمین. تم کو معلوم ہی کیا ہے ایک جھاڑ کے اوپر کتنے پتے ہیں یہ نہیں گن سکتے. تم رب کا مقابلہ کر کے کسی پتھر کو لا کے، چوہے کو، کتے کو لا کے معبود بنا دیتے. تو اللہ تعالیٰ کیا بولے؟ رب العالمین بولے. توحید الربوبیہ یہ یقین رکھنا کہ سوائے اللہ کے کائنات کو کوئی اور پیدا کر ہی نہیں سکتے. اللہ نے اکیلے اس کائنات کو پیدا کیا بغیر کسی کی مدد کے، اور اللہ بغیر کسی کی مدد کے کائنات کے ہر ذرے ذرے کو اس کی فطرت کے حساب سے پالتے ہیں. مطلب شیر کو گھاس نہیں کھلاتے، بکرے کو گوشت نہیں کھلاتے. شیر کی غذا شیر کو کھلائے، بکرے کی غذا بکرے کو کھلائے، انسان کی غذا انسان کو کھلائے. انسان پتھر کھاتا نہیں کھاتا، انسان کو جو فطرت پہ پیدا کیے اس کے فطرت کے حساب سے چیزیں پیدا کر کے کھلائے. یہ جو پالنا ہے اس کو سمجھنے کے لیے کبھی کبھار ذرا ماں باپ بچپن میں ہم جو پالتے ہیں اس پہ تھوڑی سی نظر ڈال لینا. 9 مہینے ماں کے پیٹ میں تھے، صورت لے کے باہر جھانکنے تک دنیا میں اماں کو نہیں معلوم تھا کون پیدا ہو رہا ہے. یہاں سے معلوم تھا تھا کیا کسی کی اماں کو معلوم نہیں رہ سکتا. رب کو معلوم تھا کہ اس کو میں پیدا کرنے، ایک اماں کو پیدا کرنے والا ہوں اس سے پہلے. تو ہماری والدہ کو پیدا کرنے سے پہلے نہیں معلوم تھا کہ پیدا ہونے کے بعد پیدا ہونے والا کون ہے، کیسا ہے. اللہ کو معلوم تھا. اللہ نے انتظام کہاں سے کروایا؟ ہمارے پالنے کا انتظام اللہ نے کہاں سے کروایا؟ جب آپ کے اور میرے ماں باپ کی شادی ہوئی، شادی کے پہلے میرے بابا کو بولا تو جس کو شادی کر کے لے کے آ رہا اس کے پالنے کی ذمہ داری تیرے پہ ہے. بولے وہ جو عورت کو شادی کر کے بیوی بنا کے لایا، بیوی کو تو پالے گا. بولے کیسا پالے گا؟ بولے اس کے پورے ضروریات پورے کر. بولے کھانا پینا، شرعی مسئلہ کیا ہے؟ بیوی کی ضرورت ہے کھانے کی، اور میری ماں بھی بھوکی ہے، ماں مانگ رہی اور بیوی مانگ رہی. شریعت بولی پہلے بیوی کو دینا، تو اس کے اوپر ذمہ دار بنایا گیا. شرعی مسئلہ نہیں معلوم ہے تو ہم کچھ بھی کرتے. اللہ کن پوچھ کس کی ہوگی؟ جو تیرے تحت دیے گئے تھے. ماں میرے تحت نہیں ہے، ماں میرے باپ کے تحت ہے. اگر باپ نہیں پال سکتا تو باپ کی جگہ پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے میرے ماں کے جو ددیالی رشتہ دار ہیں ان کو اس کو پالنا ہے. میں کس کو پالوں گا؟ میری بیوی کو پالوں گا. وہ میرے پاس آئی اللہ کی طرف سے، تو اس کے اوپر خوی بنایا گیا. بولے تیرے پہ ذمہ داری ہے، تو شادی کر کے لاتے بولا گیا کہ پال اپنی بیوی کو. بولے پالنے کی ذمہ داری جیسی دے دیے، کیسی حکمت ہے اللہ کی. اولاد کس کے پیٹ میں آئی، ماں کے یا باپ کے؟ ماں کے پیٹ میں آئی. اب اس کی ضرورت کے حساب سے پال کا مطلب جو اس کے پیٹ میں پل رہا اس وقت اس کی جو ضرورت ہے وہ بھی پوری کر. بولے تم نطفے کی شکل سے پیدا ہوئے ماں کے پیٹ میں، جیسا جیسا بڑے اب ماں کی ضرورت تھوڑی الگ الگ ہوتے گئی، جو بھی ہے تیرے پہ فرض کر کے دے. بولے کیونکہ ایک جان ڈالا اس کے اندر. بولے اب بچہ پیدا ہو گیا، ہونے کے پہلے ماں اور باپ دونوں کو سمجھائے. ماں کو قرآن میں بولے سورہ لقمان کی آیت نمبر 14-15 میں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 243 میں، بچہ یا بچی کوئی بھی پیدا ہو گیا تو 2 سال تک اپنے چھاتی سے دودھ پلا. بولے بابا کو بولے اس کے کھانے پینے کا انتظام کر. قرآن کی آیت کس کے لیے؟ آپ اور میں جو پیدا ہو کے دنیا میں ان کا انتظام کروا رہے ہیں اللہ تعالیٰ. کیوں نکاح کو اور زنا کو الگ کر دیا گیا؟ زنا کرنے والا شوق کو زنا کرتا، سامنے والی کی ضرورت کی ایک پیسے کی اہمیت نہیں اس کے پاس، شوق کیا نکل گیا گناہ کا. یہاں ذمہ داری کے ساتھ کھڑا کر دیا گیا اللہ تعالیٰ، خریب گیا اس کے، اب پوری ذمہ داری اٹھا اس کے بارے. اس کی ذمہ داری اٹھائیں گا، اس کے بعد جو نعمت اللہ کی طرف سے کسی کی زندگی کی شکل میں آنے والی ہے اب تو اس کا بھی ذمہ دار ہے. بولے آگے چلنے کے بعد اب بیوی کی ذمہ داری اٹھا رہا تھا، تیرے پہ بچے کی بھی ذمہ داری ہے. بولے بیوی سے لڑ لے کے بیوی کو چھوڑ دیا، بیوی کو چھوڑ دے انہیں کسی اور کو شادی کرتی، انہیں اس کو پالتا، تو تیری اولاد کو پال. بولے ایسا رب لا کے بتاؤ گے؟ ایسے کوئی اور جس کی تم عبادت کرتے، ان عبادت کرنے والے جھوٹے معبودوں کی کوئی تعلیم بتاؤ جو اس حد تک باریکی سے آپ کی اور میرے پیدا کرنے کے بعد ہمارے پالنے کا انتظام کر کے تعلیم دے. رب العالمین، ماں باپ تو پیدا ہونے کے بعد آپ کو مجھے گود میں لے کے پالتے پوستے، تھوڑا بڑا کرتے، تھوڑی تربیت کرتے، اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. سرے سے پال رہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے.
یہ جو رب ہے توحید الربوبیہ، ہم مانتے ہیں کہ اللہ کے سوا کائنات کو کوئی پیدا نہیں کر سکتے، پہلی مرتبہ کائنات کو اللہ نے پیدا کیا بغیر کسی کی مدد کے پیدا کیا، اور جو کچھ اللہ نے کائنات میں پیدا کیا اس کی فطرت بھی اللہ نے پیدا کی، اور فطرت کے حساب سے اس کے لیے غذا بھی اللہ نے پیدا کی. یہ ہے توحید توحید الاسماء والصفات. اس کے بعد اسماء عربی میں کہتے ہیں اسم کی جمع کو، نیم نیمز، صفات صفت کی جمع ہے ایٹریبیوٹ ایٹریبیوٹس، نیمز اینڈ ایٹریبیوٹس آف اللہ سبحانہ و تعالی. ایک آدمی کو بعض وقت اپنا بچہ بہت پسند آ جاتا، بچی بہت پسند آ جاتی، بچی کا نام پیدا ہوئے وقت فارم پہ لکھا ہوا رہتا ثنا، بچے کا نام فارم پہ لکھا ہوا رہتا محمد عبداللہ، بابا لاڑ سے لڈو پکارتا اس کو، باپ ہے گول مٹول بچہ ہے لڈو پکارا، بچی بہت پسند آ گئی ثنا نے پکارتا، ڈولی بیبی یہ پکارتا، اصلی نام سے ہٹ کے پکارتا. تو اللہ تعالیٰ بولے کہیں ایسی دیوانے پڑھنے کا لاڑ میرے سے بتانے کو جائیں گے. توحید الاسماء والصفات میں اللہ میں تو ارے بڑے میاں، ایسے کئی کمبخت ایسے ہیں، اللہ لعنت بھیجے ان کے اوپر یا ان کی ہدایت دے جو اللہ کو ایسے طریقوں سے پکارتے ہیں نعوذ باللہ. ارے اللہ کو ارے بڑے میاں میاں غصے میں آ جائیں گے نعوذ باللہ. کیا بول رہا، کس کے بارے میں بول رہا، تیرے کو اندازہ بھی ہے تیرے منہ سے کیا جملہ نکل جا رہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تم انجانے میں، جان بوجھ کے نہیں، ایک قدم جنت کے باہر رہتے بس ایک قدم ڈالتے جنت میں جانے والے رہتے، انجانے میں تمہاری زبان سے تم ایسی بات کہتے ہو اللہ اسی وقت تمہارے حق میں جہنم نصیب کر دیتے، انجانے میں جان بوجھ کر نہیں. تو اللہ تعالیٰ کے توحید الاسماء والصفات کا پہلا حکم یہ ہے شرعی، تم اللہ کو کسی بھی نام سے نہیں پکار سکتے جس نام سے اللہ نے خود کو قرآن مجید میں نہیں پکارا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحیح احادیث میں نہیں پکارا. تو اللہ کی کتاب میں، قرآن میں، اس قرآن میں پوری، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی حدیث میں خدا اللہ کے لیے نہیں ملتا. خدا سن لیجئے، اچھا بہت کامن ہے ہمارے پاس خدا، یہ خدا ایران سے امپورٹ ہوا سو ہے. وہ لوگ جس کی بھی عبادت کرتے تھے جھوٹے معبود کی، اللہ کو چھوڑ کر اس کو خدا پکارتے تھے. ان کے نزدیک خدا کا معنی تھا وہ جو خود سے ہے، معنی بہت اچھا ہوں گا اس کا، لیکن اللہ نے خود کے لیے وہ نام قرآن میں کبھی بھی استعمال نہیں کیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. تمہارے لیے کرنا حرام ہے وہ نام استعمال، پہلی چیز. دوسری، تم اگر اپنے لیے اللہ کے کسی نام یا صفت کو اپنے نام کے لیے پسند کرتے ہو تو تم پر فرض ہے کہ اس سے پہلے تم عبدل، اگر مرد ہو تو لگاؤ گے، عورت ہو تو امتل لگاؤ گے. مثال کے طور پہ اللہ میرے کو بہت پسند ہے، اگر بچے کا نام رکھنا ہے تو میں بچے کا نام اللہ نہیں رکھ سکتا، عبداللہ مطلب اللہ کا غلام، امتاللہ اللہ کی غلام. امت عربی میں گرامر کے حساب سے امت بچے کے لیے، عبد عبد، رحمان پسند ہے میرے کو نام بچے کا، عبد الرحمان لڑکی کے لیے امت الرحمان، احد پسند ہے تو بچے کو عبد العبد الاحد، بچی کو امت الاحد. تو اللہ کے کوئی نام اور صفات کو اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں تو اس کے پہلے آپ اپنے نام میں عبد، اگر مرد ہے تو، لڑکی ہے تو امت. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول سب سے اچھے نام کون سے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عبد الرحمن، عبد اللہ وغیرہ، جس میں اللہ کی صفت کے پہلے عبد یا امت لگ کے آ جائے یہ سب سے اچھے نام ہے. بولے ماشاء اللہ. پھر پہلا پوائنٹ، اللہ کو کوئی اور نام سے نہیں پکاریں گے. دوسرا، اللہ کا کوئی نام آپ رکھیں گے تو عبد اور امت رکھیں گے. تیسرا، عبد اور امت سوائے اللہ کے نام اور صفت کے کسی اور کے لیے رکھنا حرام ہے. میں امت المحمد عبد المحمد نہیں رکھ سکتا، عبد النبی عبد الرسول یہ حرام ہے پورے نام. ہم صرف اللہ کے غلام ہیں، ہم کسی اور کے غلام نہیں ہیں، ہم صرف اللہ کے بندے ہیں، ہم کسی اور کے بندے نہیں ہیں. یہ تمام نام حرام ہیں اسلام میں، عبد النبی، غلام نبی، غلام رسول، یہ تمام نام حرام ہیں اسلام میں. عبد صرف اللہ کے لیے، امت صرف اللہ کے لیے. چوتھا، آپ جب کبھی اللہ کے بارے میں تصور کریں گے تو آپ یہ تصور نہیں کریں گے کہ اللہ ہر جگہ ہے، بلکہ اللہ عرش پر ہے. اللہ ہر جگہ نہیں ہو سکتے، اللہ نے قرآن میں جہاں ہیں اس مقام کا اعلان، اپنا ایڈریس بتایا ہے.
سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 کی آیت نمبر 5 اللہ نے کہا میں عرش کے اوپر اپنے آپ کو قائم کیا ہوا ہوں, رحمان نے اپنے آپ کو عرش پر قائم کیا. بعض لوگ سورہ خاف سورہ نمبر 50 کی آیت نمبر 16 کوٹ کر کے بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بولے میں انا نحنو اقرب الورید, میں تمہارے شہرگ سے بھی قریب ہوں. تو اس کی تفسیر بہت واضح ہے, اس سے مراد جب جیسا بولتے نا بیٹے تو جا میں ہوں نا دیکھ لیتا ہوں, بولتے تم گھر میں بیٹھے ہوئے رہتے ہو وہ ٹائم پہ, مطلب تم اس کو ایک بیکنگ بتا رہے ہیں, تو کہیں بھی رہ گیا کچھ بھی کرا تو انشاءاللہ میری طرف سے تیری کو مدد پہنچ جائیں گی. میں ہوں کا مطلب میں وہاں میں رہتا ہوں, میرے جو ذریعے ہیں تیری مدد پہنچانے کے وہ سب وہاں پہ تیرے قریب رہیں گے, انشاءاللہ کچھ ہوا تو فوراً تیرے کو مدد ملیں گی. تو اللہ تعالیٰ جب بولے میں شہرک سے قریب ہوں کا مطلب اللہ کی ذات شہرک سے قریب نہیں ہے, اللہ کے مدد کے اسباب تم تک مدد پہنچانے کے جو ذریعے ہیں, تم کو مدد کرنے کے جو طریقے ہیں وہ بالکل تمہاری شہرک سے بھی قریب ہے. تم اللہ کو پکارو وہ وہیں پہ قریب تم کو مدد کرنے کے لیے, اتنا قریب ہے اس کی مدد اللہ تعالیٰ کی تمہارے سے, یہ معنی میں ہے. اگر اللہ ہر جگہ ہے آپ بولے اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کوئی آپ کو سوال کیا کہ کچرے کی کنڈی اور ٹوائلٹ میں کیا رہتا بول کے, تو کیا بولتے ہیں؟ استغفر اللہ, ہو ہی نہیں سکتا ہے. کوئی گندی جگہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا تصور بھی نہیں کر سکتے, جوتے کے تلوے کے نیچے اب کیا کیا بندے چلے آتا, استغفر اللہ, اللہ عرش پر ہوں بولے. اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تو اللہ تعالیٰ نیچے آئے گا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوپر نہیں گئے. قرآن نازل ہوئی بولے تو اوپر سے نیچے آئی نا, فرشتے آتے بولے تو نیچے آتے نا, کا مطلب اللہ تعالیٰ عرش پر ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے اللہ کے بارے میں. دوسرے مذاہب کے معبودوں کی طرح اللہ زمین پہ نہیں آ گئے, اللہ خود زمین پہ نہیں آتے, نعوذ باللہ. یہ اللہ کی شان کو زیبا نہیں دیتا, یہ اللہ کی شان کے خلاف بات ہے. سمجھ میں آیا نہیں آیا؟ یہ عقیدہ ہے ہمارا. اللہ کسی کو نہیں دیکھتے, کوئی نبی اور کوئی رسول اللہ کو نہیں دیکھ سکتے, خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو نہیں دیکھ سکتے. لا تدریکہ الابصار سورہ انعام آیت نمبر 103, کوئی نگاہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتی. صحیح مسلم جلد نمبر 1, مسروخ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے, ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے, آ کر کہتے ہیں اے ماں عائشہ جب ہمارے رسول معراج میں گئے تھے تو کیا انہوں نے اللہ کو دیکھا؟ تو ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتی ہیں کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ لا تدرکہ الابصار, کوئی نگاہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتی. اے مسروخ جب رسول اللہ واپس آئے معراج سے, آنے کے بعد میں نے بھی میرے نکاح کے بعد میرے نبی اور رسول سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول کیا آپ نے معراج میں اللہ کو دیکھا؟ تو میرے نبی نے مجھ سے کہا کہ اے عائشہ میں اللہ کو کیسے دیکھ سکتا ہوں, وہ تو بڑا نور ہے اور ان کے اور میرے بیچ ایک نور کا پردہ تھا. کوئی نگاہ اللہ کو نہیں دیکھ سکتی بولے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر مسروخ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا سورہ نجم سورہ نمبر 53 کی آیت نمبر 13 اور سورہ تکویر سورہ نمبر 81 کی آیت نمبر 23, اور جب وہ اس کے قریب آ گئے, کیسا قریب آ گئے؟ کمان کے دو کونوں کی طرح. تو اس سے مراد کیا ہے؟ اے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ دونوں آیتوں میں مراد اللہ اور نبی قریب آگئے نہیں ہے, بلکہ جبرائیل علیہ السلام اپنی اصلی شکل میں نبی کے قریب آگئے تھے. تو اللہ کو کوئی بھی آنکھ یہاں نہیں دیکھ سکتی, صرف قیامت کے دن دیکھ سکتی ہے انشاءاللہ, جو اللہ نے ہم سے وعدہ کیا ہے. اور اللہ کے نبی نے بھی احادیث میں بتایا کہ جس طرح تم 14ویں کا چاند کھلے آسمان پر دیکھتے ہو, بالکل اسی طرح اپنے اللہ کے چہرے کو تم لوگ اس دن دیکھو گے انشاءاللہ, جب تم جنت میں ڈال دیے جاؤ. پھر ایک اور عقیدہ, اور وہ عقیدہ کیا ہے؟ وہ عقیدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہ پر اپنے ذات کے چند صفات بتائے ہیں. ذات کے صفات مطلب آنکھ میری ذات کی صفت ہے, یہ میری ذات, اس کی صفت. ہاتھ میرے ذات کی صفت ہے, میرا ہاتھ, میری آنکھ, میرا پاؤں. تو جب اللہ نے یہ کہا ہے تو اس کا معنی یوں ہی سمجھانے کو کہا نہیں ہو سکتا. متعدد آیتوں میں اللہ نے کہا میرے ہاتھ ہے, میرا چہرہ ہے. سورہ رحمان کی آیت نمبر 27, وَيَبْقَى وَجْهِ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, آیت نمبر 26 میں کیا بولے؟ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ, ہر چیز فنا کر دی جائے گی. وَيَبْقَى وَجْهِ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, صرف تیرے رب کی ذات باقی رہ جائے گی, اس کا چہرہ باقی. عربی میں وجہ کہتے ہیں چہرے کو, اسی وجہ سے اردو کا لفظ ہے توجہ. ایک مان لیجیے اب میں بات کر رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں ارے علیم آپ کو معلوم ہے کیا,
تو علیم ادھر پلٹ گئے تو بولتا علیم بھائی ذرا ادھر دیکھیے, بولتا ہوں دیکھیے کیوں مر رہا ان کو, ہو سکتا ہوں میری بات سننا, ادھر پلٹے بھی تو میری بات سنیں آتی, بھائی میری طرف توجہ دے, بولتا ہوں آپ لوگ اگر ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں میں آپ سے بات کرتے ہوں, بھائی میری طرف توجہ دو, توجہ کا مطلب چہرے کو میری طرف کر دو, وجہ ربی کا ذل جلالی والاکرام, اپنا رب کا چہرہ باقی رہ جائے گا, رب باقی رہ جائے گا ان شاء اللہ العزیز. اسی طرح اللہ نے سورہ قمر سورہ نمبر 54 کی آیت نمبر 14 میں کہا, جب نوح کی کشتی طوفان میں تیر رہی تھی, آئین اللہ اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا. اللہ نے سورہ نمبر 38 کی آیت نمبر 75 میں کہا کہ ہم نے پوچھا اے ابلیس تجھے کس چیز نے آدم کو سجدہ کرنے سے روک دیا جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا تھا, ہاتھوں سے پیدا کیا تھا. سورہ زمر سورہ نمبر 39 کی آیت نمبر 67, سورہ نمبر 39 آیت نمبر 67, اور جب سور پھونکا جائے گا ساری کائنات کو اللہ اپنے ہاتھ میں لپیٹ لے گا, تو اللہ کو ہاتھ ہے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث, سارے انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے, وہ جب چاہتا ہے اسے الٹ پھر کرتا ہے, مطلب جس کو چاہتا ہے توفیق دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے مرتد بنا دیتا ہے, اللہ حفاظت کرے. دو انگلیوں کا ذکر آیا, اور حدیث میں آیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قیامت کے دن, نبی کہتے ہیں جو سب سے نیک بندے ہوں گے ان کو اپنے ہاتھوں سے نور کے چبوترے پر بٹھائیں گے, اور اللہ کے نبی کیا کہنے, غور سے سن لو, اور اللہ کے دو ہاتھ ہیں اور دونوں ہاتھ اللہ کی سیدھی جانب ہے, اللہ کو بائیں جانب کوئی چیز نہیں, مطلب ہاتھ ہے ڈائریکشن دیا جا رہا, کہا جا رہا ہے کہ دو ہاتھ ہیں تو دونوں کے دونوں سیدھی جانب ہے, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ہاتھ ہیں. سورہ انعام سورہ نمبر 68 کی آیت نمبر 42, اور جب قیامت قائم ہوگی اللہ اپنی پنڈلی پر سے نور کا پردہ ہٹائیں گے, شن پنڈلی کس کو بولتے ہیں, گھٹنے سے لے کے آپ کے نیچے کے پیر تک جتنا حصہ ہے اس کو پنڈلی بولتے ہیں آپ کی, اللہ اپنی پنڈلی پر سے نور کا پردہ ہٹائیں گے تو سارے انسان سجدے میں گر جائیں گے سوائے بے نمازیوں کے, اور فرشتے ان بے نمازیوں کو کھینچ کر جہنم میں پھینک دیں گے. جس کو یہاں سجدوں کی عادت نہیں تھی اللہ تعالیٰ کو, وہاں اس کی کمر اکڑ جائیں گی, بولے اللہ تعالیٰ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسانیت سے کہے گا میرے پیروں کو سجدہ کرو, سب سجدے میں گر پڑیں گے سوائے ان کے جو نمازوں سے غفلت برتتے تھے, نماز چھوڑتے تھے نہیں, نمازوں سے غفلت برتتے تھے, وہ جھک نہیں سکیں گے بولے اللہ کے سامنے منافقین. اسی طرح اللہ کے پاؤں کا ذکر ایک اور حدیث میں آیا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم میں جب جہنمیوں کو جھونکا جائے گا جہنم چیخے مار رہی ہوگی اور چاہیے اور چاہیے, یہاں تک کہ تمہارا رب اپنا پاؤں جہنم میں ڈال دے گا, اور تب جہنم کہے گی اب بس اب بس, مطلب پاؤں ہے اللہ تعالیٰ. لیکن ہمارے لیے یہ بات حرام ہے کہ جب آپ اللہ کے ہاتھ آنکھ اور پاؤں کے بارے میں سنیں تو آپ اپنی آنکھ ہاتھ پاؤں کی طرح تصور کرنے لگ جائیں, ایسا تصور کرنا حرام ہے. عقیدہ یہ ہے کہ یہ میرے ہاتھ پاؤں اور آنکھ ہیں, اللہ کے ہاتھ پاؤں آنکھ سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتے کیسے, اس کے بارے میں سوچنا تصور کرنا اس پر ذکر کرنا یہ سب حرام کر دیا گیا ہے. صرف یقین, الذین یؤمنون غیب پہ ایمان لاؤ, اس کے بارے میں سوچنے مت جاؤ. غیب کا مطلب آنکھوں سے غیب ہی نہیں, آنکھوں سے غیب تیرے دماغ سے بھی پار, تو سمجھ بھی نہیں سکتا اس کو. یہ ہمارا اللہ پر عقیدہ ہے. اور آخری توحید کی کرائیٹیریا ہے توحید الالوہیہ یا توحید العبادہ. اس کا معنی کیا ہے, سورہ توبہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں اللہ نے واضح کر دیا, جو کوئی تم میں سے اللہ اللہ کے رسول اور اسلام کی خدمت سے بڑھ کر کسی اور چیز سے محبت یا اس کی خدمت کریں گے چاہے تمہارے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو, تو پھر ایک بہت بڑے عذاب کا انتظار کرو. بولے توحید العبادہ کا مطلب یہ یقین رکھنا کہ جو حکم اللہ کا آ گیا اب اس کے بعد اس کے اوپر کسی کا حکم نہیں چلنے والا ہے. اللہ نے کہہ دیا سورہ نساء کی آیت نمبر 65 میں, آپ کے رب کی قسم ہے اے میرے نبی, یہ پکے مسلمان ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ آپ کے فیصلے کو آخری فیصلہ نہ مان لیں, اور جب آپ ان کے درمیان کوئی فیصلہ سنا دیں تو اس فیصلے کو دل سے مانے نہ کہ زبردستی. بولے اللہ نبی نے کہا داڑھی چھوڑو, اب بحث ختم ہوگی اس کے بعد. دل سے جب تک نہیں مانا, داڑھی جب تک نہیں چھوڑا, انہیں مسلمان پکا نہیں ہو سکتا. بولے اللہ یہاں تک کہ یہ گناہ دوسری طرف بھی لے جاتا. اور اگر کوئی آپ کو وہ حکم دے چاہے آپ کے سگے ماں باپ ہی کیوں نہ ہو,
اللہ اور رسول کے خلاف والا حکم دے تو اس وقت ان کی فرما برداری کرنا اللہ کی توحید العبادہ میں شرک کرنے کے برابر ہے. عبادت کا معنی کیا ہے؟ عبادت اور اطاعت میں فرق ہے. عبادت کیا ہے کہ بلا چون چرا سوال ہی نہیں اٹھتا, وہ سوچنا ہی نہیں ہے, اللہ بولے آگ میں کودو ختم. اطاعت کسی کو دیکھ کے کی جاتی, کس طرح آگ میں کودوں یہ اطاعت ہے. عبادت حکم آ گیا وہ میرے کو سمجھ میں آیا, کوئی دکھے نہ دکھے کیسا, یہ آگے کودو, کیسا کودوں, سیدھا پیر ڈال کے کودوں, بایا پیر, وہ سب نے, وہ سب اطاعت ہو گیا. عبادت جو بولے اللہ تعالیٰ کرنا ہی کرنا ہے. اب اللہ تعالیٰ کیا کرے, عبادت کے ساتھ شرط لگائے میں عبادت قبول کرنے کے لیے میرے نبی کی اطاعت کرو. تم جو بھی طریقے کی عبادت کریں گے, حکم تو میرا ہے, بے شک میری عبادت ہے, لیکن عبادت کے اندر جب لوگوں کو میں آزادی دیا تو منمانی کرنے لگے. کوئی جا رہا ہے پھول چڑھا کے عبادت کر رہا, بول رہا کہ میری عبادت کر رہا ہوں, کوئی کسی اور کے سامنے ٹھہر کے اس کے سجدے مار رہا, بول رہا عبادت میری کر رہا. نہیں, اطاعت کرو عبادت میں. اب عبادت میری صرف اسی طریقے سے کرنا جس طرح میرے رسول تمہارے کو حکم دے, بس ختم. میرے نبی جو تم کو دے دیں اسے لے لو, اور جس سے منع کر دیں اسے رک جاؤ. سورہ حشر کی آیت نمبر 7 اور سورہ نساء کی آیت نمبر 80 میں اللہ نے کہا, پس جس کسی نے رسول کی اطاعت کی تو اس نے اصل میں اللہ کی اطاعت کی. تو اس بات کو واضح سمجھنے کے لیے یہ بنیادی چند باتیں اللہ کے بارے میں تھیں. یہ سب میں نے کیوں بتایا, اس لیے بتایا کہ جس سورے کی شروعات میں نے کی تھی اب اس بیان کے لیے, اس کا شان نزول, 3 عیسائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے, جمعے کی نماز کے بعد مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی میں اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے تھے, آ کر بولے کہ ہم آپ سے کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں. اللہ کے نبی نے اجازت دی. ان لوگوں نے کہا ذرا ہم کو اسلام کیا ہے بتائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتانا شروع کیے, بولے کہ دیکھو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, میں اللہ کا رسول ہوں, اور میرے اسلام میں نماز پڑھنا ہے, زکات دینا ہے. جمعے کی شام آ گئی, بولے اللہ کے نبی ابھی اور کچھ سوال باقی, ہم رک جائیں. بولے رکو. ہفتہ آ گیا, پورا ہفتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرتے رہے, باتیں کرتے رہے, سوالات کرتے رہے اسلام پہ. ہفتہ پورا نکل گیا, ہفتے کی شام نکل گئی, اتوار کا دن آیا. اتوار کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی کہ مسجد نبوی کے کسی کونے میں تم لوگ اپنے حساب کی کوئی عبادت کر لو جو تمہارے عیسائی مطابق ہے, یہ تم مسلمان نہیں ہوئے ہو. اتوار کے دن اپنے وقت کے بعد, ظہر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے, آ کر کہنے لگے, اللہ کے نبی 3 دن سے آپ سے گفتگو کر رہے ہیں, 3 دن سے آپ ایک ہی بات بار بار بول رہے ہیں, اللہ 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 اللہ. یہ اللہ کو تو ہم بھی مانتے ہیں. کیوں مانتے ہیں؟ کیونکہ اللہ کے نبی سے جو عیسائی بات کرنے آئے تھے وہ کوئی امریکہ یا یوروپ کے نہیں تھے, عرب عیسائی تھے جس کی مادری زبان عربی ہے. عربی زبان میں گاڈ کے لیے کوئی گاڈ ورڈ ہی نہیں ہے, اللہ ہی ان کے پاس نام ہے. ابن اللہ بولتے تھے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو, کا مطلب اللہ کا نام ان کے پاس موجود تھا. وہ مانتے تھے کہ معبود اللہ ہی ہے, وہ مانتے تھے کہ اللہ ہی اصل خالق ہے, اللہ ہی رب ہے, یہ سب مانتے تھے. یہ غور سے سن لو, یہ سب کچھ ان کا بھی عقیدہ تھا, یہودی اور عیسائیوں کا, کہ اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے. کعبے کو بیت اللہ بولتے تھے. آج انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا پڑھیں گے تو انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا بولتی ہے کہ جو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب کرسچن اور عرب جیوز تھے, جس کی مدر ٹنگ عربی تھی, ان کے پاس بھی گاڈ کے لیے ایک ہی نام موجود تھا, وہ تھا اللہ. آج آپ بائبل کا عربک ٹرانسلیشن دیکھ لو, جہاں کہیں گاڈ انگلش کی بائبل میں آتا ہے عربک میں اللہ ہوتا ہے, کیونکہ اللہ کے علاوہ گاڈ کے لیے عربی زبان میں کوئی دوسرا نام تھا ہی نہیں. تو جب اللہ کے نبی بار بار اللہ کا ذکر کر رہے تھے تو یہ تینوں بولے کہ اے اللہ کے رسول, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ اللہ 3 دن سے سنا رہے ہیں, وہ تو ہم آلریڈی مان رہے ہیں, اب یہ کون سے اللہ کی بات کر رہے ہیں؟ آخر آپ بول رہے ہیں اللہ کو مانو, وہ تو ہم مانتے, فرق کہاں آیا؟ یہ اصل آج کا مدعا ہے ہمارے سمجھنے کا. فرق آیا وہاں پر جہاں اللہ کہہ رہے ہیں کہ تم کتنا بھی مجھے مانو, میرے نبی کے طریقے سے اگر مجھے نہیں مانو گے تو سیدھا جہنم میں پھینک دوں گا. عیسائی اور یہودی تو مان ہی رہے ہیں اللہ کو, وہ ماننا نہیں. اے نبی, یہ آپ سے کیا پوچھے, وہ اللہ, یہ کون سے اللہ ہے؟ ہم تو اللہ آلریڈی بول رہے ہیں, اب یہ کون سے اللہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. وہی آئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, ان سے کہو میں جس اللہ کی بات کر رہا ہوں وہ اکیلا ہے. اکیلا کا مطلب اور ایک کا مطلب کیا ہوتا؟
کلاس روم میں ایک ہی بچہ ہے کا مطلب اور کئی بچے اس میں سے اب ایک ہے, اکیلا اکیلا مطلب اس کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں. اب اللہ نے اپنے آپ کو احد کہا کا مطلب اللہ جو تم کو ماننے کا ہے وہ اللہ کو اس کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام کو کسی اور کو جڑا کے نہیں ماننا ہے, اکیلا اللہ ویسا کوئی ہے ہی نہیں. تم ایسا نہیں مان رہے تھے اللہ کو, ویسا اللہ مانو کہ احد صرف نام میں نہیں ہے, اس کی ہر صفت میں احد ہے. تم کل کے دن دعا مانگنے کے لیے کسی اور کو پکارنے نہیں لگ جانا, کہیں میرے نبی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذرا کائنات میں مجھے عطا کریے, آپ رزق دیجئے, آپ دولت دیجئے, آپ مغفرت کر دیجئے. نہیں, یہی کام ان لوگوں نے کیا اپنے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. محبت کے خلو میں گئے, بولے کہ ہمارے عیسیٰ ہیں جو معاف کرائیں گے, ہمارے عیسیٰ ہیں جو بخشوا دیں گے, ہمارے عیسیٰ ہیں جنہوں نے ہمارے لیے ہر چیز کر دی. ایسے اللہ کو نہیں چاہیے, ایسا اللہ چاہیے جہاں تم جس رسول کو مانتے ہو وہ رسول کو بھی تم مانو کہ اس اللہ کا محتاج ہے تمہارا رسول. قل ہو اللہ احد, یہ رسول اللہ پر حاوی نہیں ہو سکتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کوئی کام زبردستی نہیں کروا سکتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برابر نہیں ہو سکتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی منمانی سے کچھ نہیں کر سکتے. سورہ نجم کی آیت نمبر 3 اور 4 میں اعلان کیا, میرے نبی وہی کرتے ہیں جو ہم ان پر وہی کرتے ہیں, اپنے سے کچھ نہیں کر سکتے میرے نبی. لیکن عیسائیوں نے اللہ کو تو مانا تھا, لیکن اللہ کے صفات, اللہ کی وہ جو ناموں کی تاثیر ہے اس کو بدل دیے تھے. بولے عیسیٰ علیہ السلام, بول دیے ختم. نہیں, قل ہو اللہ احد اللہ الصمد. ان کا عقیدہ بن گیا تھا کہ عیسیٰ کے بغیر جو گاڈ فادر ہے اللہ ہے وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے, عیسیٰ ضروری ہے. آج بس جاہل مسلمانوں نے وہی عقیدہ بنا لیا ہے. نہیں, یہ اللہ تو الصمد ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے, اس کو محمد رسول اللہ کی بھی ضرورت نہیں ہے, لیکن کائنات میں ہر ایک کو خود محمد رسول اللہ کو اللہ کی ضرورت ہے. لم یلد ولم یولد, یہ اللہ تو ایسا ہے کہ اس کے کوئی ماں باپ نہیں ہے, نہ اس کی کوئی اپنی سگی اولاد ہے. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا. یہ ہے اللہ کا بنیادی تعارف. اس کے بعد ہماری سبجیکٹ تھی جو 5 منٹ میں کنکلوڈ کر دوں گا, اس کے کافی پوائنٹس آپ لوگوں کو ذکر کر دیا, وہ تھا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور رسولوں کو بھیجنے کا مقصد, ان کا بنیادی تعارف. ہر دوسرے مذہب میں آپ دیکھیں گے کسی نہ کسی طریقے سے اللہ کی کوئی شکل زمین پہ لا لی ہے. بولے کبھی اللہ کرشن کی شکل میں آ گیا تو کبھی برہما کی شکل میں آ گیا, کبھی اللہ گنیش بن کر آ گیا تو کبھی اللہ شیوا اور پاروتی بن گیا, کبھی اللہ جیزس کرائسٹ ہو گیا تو کبھی اللہ کچھ ہو گیا. وجہ ان سے پوچھا, بھائی کیوں ہوا آخر ایسا؟ ارے بھائی, اللہ آ کر دیکھنا چاہ رہے تھے کہ انسان کی شکل میں آئے, آ کے دیکھنا چاہ رہے تھے انسان کو بھوک لگی تو کیسا تکلیف میں رہتا, وہ دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ آئے. اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہ رہے تھے انسان کو کانٹا چبا تو درد کیسا ہوتا, تو انسان بن کے آئے. کیا فلسفی ہے, بہت اچھی, سننے میں اچھی دکھ رہی. کتنا چاہتے بھائی واقعی ہماری تکلیف سننے ہمارے جیسے ہو گئے, مگر بیوقوف اس لیے بولتے اس کو کیونکہ بیوقوف, تو کمپیوٹر بنایا, اب کمپیوٹر میں تو اے بی سی ڈی کی بورڈ کے اوپر مارا تو اندر کیا ہوتا دیکھنے کو, تو کمپیوٹر بنتا نہیں, بنتا تو کمپیوٹر, اس کا بک مینیول رہتا تیرے پاس, بولتا یہ مت کرو, یہ کرے تو کمپیوٹر خراب ہوتا, یہ کرے تو اچھا رہتا, وہ بک مینیول دے کر کام لے لیتا. اللہ تعالیٰ کو بھی انسان بننے کی ضرورت نہیں ہے انسان کی تکلیف کو سمجھنے, اور انسان کی تکلیف سمجھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو, کیونکہ تکلیف بھی اللہ ہی پیدا کرے, سوئے اس کی کیفیت بھی اللہ ہی پیدا کرے. یہ جب تک آپ کو اللہ کے بارے میں سمجھ نہ آئے یہ بیوقوفی کے فلسفے چلتے. تو انسانوں کو یہ بات سمجھانے کے لیے اللہ نے انسانوں میں سے چند انسانوں کو چنا, تاکہ اپنا جو پیغام انسانوں کو ہدایت کا دینا ہے ان انسانوں کے ذریعے انسانوں کو دیا جا سکے. اور اللہ نے اس قرآن میں تمام جتنے نبی آئے ان کا ذکر نہیں کیے. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 164 میں فرمایا, رسولن خد خصصناہم علیک من قبل, یہ چند رسولوں کے قصے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم آپ کو بیان کر رہے ہیں, جو آپ سے پہلے گزرے ہیں. وَرُسُولًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ, اور بہت سارے رسولوں کے قصے ہیں جو ہم آپ کو ذکر نہیں کر رہے ہیں. کا مطلب جتنا بتائے یہ پورے نہیں, بہت آئے, ان میں سے چند کے قصے ہم آپ کو بتا رہے ہیں, باقی کے بتانے کی ہم ضرورت محسوس نہیں کی, ہم آپ کو نہیں بتا رہے ہیں.
اللہ نے کہا کہ نبیوں کو بھیجنے کا بنیادی مقصد انسانوں کو دو ہی تعلیمات دینے کا تھا. کتنے؟ سورہ شعراء سورہ نمبر 26 آیت نمبر 108 آیت نمبر 110 آیت نمبر 126 آیت نمبر 131 آیت نمبر 144 آیت نمبر 163 اور آیت نمبر 179. ان پوری آیتوں میں ایک ہی چیز کو دہراتے گئے ہیں اللہ تعالیٰ. لیکن کمال کیا ہے؟ آیت نمبر 108 میں اللہ نے نوح علیہ السلام کا ذکر کیا, ایگزامپل بتا رہا ہوں. تو آیت نمبر 110 میں ہود علیہ السلام کا ذکر کیا. تو آیت نمبر 126 میں ایک اور نبی کا. یعنی ہر نبی کا ذکر, الگ الگ نبیوں کا ذکر کیے, لیکن نبی قوم کو کیا تعلیم دے رہے تھے؟ ایک ہی تعلیم دے رہے تھے پورے کے پورے نبی. کیا دے رہے تھے؟ ایک بات صحیح بولے, فتق اللہ واتیون, تم لوگ سب اللہ سے ڈرو اور ہماری اطاعت کرو. کا مطلب تم سب کو نبیوں سے نہیں ڈرنا ہے, ڈرنا صرف اللہ سے ہے, اور اللہ سے کیسا ڈرنا چاہیے اس کے لیے ہماری اطاعت کرنا ہے. ہم سوائے نبی اور رسول کے کچھ نہیں ہیں, ہم اللہ نہیں ہیں, ہم اللہ کے برابر نہیں ہیں, ہم اللہ کے بھائی نہیں ہیں, ہم اللہ کے بیٹے نہیں ہیں, ہم اللہ کو کوئی چیز اپنی منمانی نہیں منوا سکتے, ہم سب کے سب اللہ کے غلام ہیں. فرق یہ ہے کہ اللہ نے ہم کو تم میں سب سے بہترین پیدا کر کے ہم کو نبی اور رسول بنا لیا ہے, اور ہم سے اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے اپنا کلام کرتے ہیں جو تم میں سے کسی سے بھی نہیں کرتے. یہ نبیوں کا بنیادی مقصد ہے. اور سب سے بنیادی جو تعلیم ان لوگوں نے دی اس کا ذکر سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 25 میں آیا, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر صرف یہ اعلان کرنے کے لیے کہ کوئی سوائے اللہ کے معبود نہیں ہے, بس اس کی عبادت کرو, اس کے لیے نماز قائم کرو اور اس کا ذکر کرو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدہ فیہ اختلافا کثیرا. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, میں جناب علی مدین کا, اس بیان کے ناظم کا, آپ تمام بھائیوں کا اور بہنوں کا اسلامی طریقے سے استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن کا بنیادی تعارف, عربی زبان میں قرآن جو لفظ ہے یہ عربی کے بنیادی لفظ قاف را الف خرا سے نکلا ہے. اس کا بنیادی معنی ہوتا ہے کسی بھی چھوٹی جگہ پر ضروریات کے تمام چیزوں کو جمع کر دینا. عربی میں ولیج جسے آپ کہتے ہیں, گاؤں جسے کہتے ہیں, کھیڑا جسے کہتے ہیں, اسے خرا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. ام الخرا, خرا کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے اسے خرا؟ ایسی چھوٹی جگہ جہاں پر وہاں بسنے والوں کے ضروریت کا سارا سامان, ضرورت کا سارا سامان مل جاتا ہے. اللہ نے اسے قرآن پکار کر انسان کو یہ اعلان کیا کہ اے انسان, تیری زندگی کے لیے جو چیزیں تمام ضرورت کی ہیں ان کو میں نے اس کتاب میں سمیٹ دیا ہے, تجھے اس سے زیادہ چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, یہ تیرے تمام ضروریات کی چیزیں ہیں. اس کے علاوہ کئی چیزیں جو تو جاننا چاہے گا وہ تیرے لیے ہدایت کے لیے غیر ضروری ہے, تو اپنے آپ کو غیر ضروری پریشانیوں میں ڈال دے گا. ایک منع یہ ہوا. دوسرا, اسی قرا سے اقرا, قاری, یہ بھی معنی نکلتا ہے نا, پڑھنا. اور اگر قراء سے لیں گے تو قرآن کہتے ہیں ایسی چیز جس کو سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے, بار بار پڑھا جاتا ہے. اس کتاب کا معجزہ یہ ہے کہ کائنات میں اس سے پہلے اور اس کے بعد انشاءاللہ اس سے زیادہ پڑھی جانے والی کوئی کتاب آج تک نہ نازل ہوئی نہ کبھی آپ کو ملے گی اس سے زیادہ پڑھی جانے والی. اور اس کی شان اور معجزہ تو یہ ہے کہ اس کو اتنے کروڑ لوگ پڑھتے ہیں جن کی مادری زبان عربی نہیں ہے اور عربی کا ایک لفظ بھی نہیں سمجھتے, تب بھی پورے عقیدے اور ثواب کے لیے اس کو پڑھتے ہیں.
ایسا کسی اور کتاب کے ساتھ پوری دنیا میں نہیں ہوتا، یہ ایک معجزہ ہے اس قرآن کا. تیسرا، کئی بار چونکہ ہم جس دور میں رہتے ہیں اس دور کے اندر جو بھی آپ کے چیزیں ہوتی ہیں ضروریات کی، یا آپ کے اپنے لیے ایڈوانس ٹیکنالوجی جسے آپ کہتے ہیں، اس سے ہم متاثر ہو کر کئی پچھلی چیزوں کو بھی اسی انداز میں سوچنے کی کوشش کرتے ہیں. تو سب سے پہلے قرآن کے بارے میں آپ سب ایک غلط فہمی کے باہر نکل جائیے کہ قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب کی شکل میں دی گئی تھی. کتاب کی شکل میں تو ملی ہی نہیں تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قرآن. لیکن قرآن میں جب آپ سورہ فاتحہ کے بعد جو سورہ پڑھتے ہیں سورہ بقرہ، اللہ نے اس میں کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک نہیں. تو کئی بار عیسائی جو لوگ ہوتے ہیں کرسچن مشنریز، تو ان سے جب ہماری بات چیت وغیرہ ہوتی ہے تو اس میں سے بعض وہ کرسچن ہوتے ہیں جو کہتے ہیں دیکھو تمہارے قرآن میں غلطی ہے. غلطی کیا ہے؟ ارے بھائی تم خود کہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب کی شکل میں نہیں ملی، تو پھر ذالک الکتاب لا ریب فیہ اللہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب کتاب میں کوئی شک نہیں ہے. تو کتاب کی شکل دی نہیں گئی تو کون سی کتاب میں شک نہیں ہے؟ ایک ان کا یہ سوال ہے. دوسرا سوال ہوتا ہے ذالک الکتاب کیوں کہا؟ حاضل کتاب کہنا تھا، عربی میں حاضہ مانے یہ، ذالکہ مانے وہ. وہ کتاب میں کوئی شک نہیں جبکہ یہ کتاب دی جا رہی ہے. تو یہ دو ایک سوال آتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عربی سے وہ ناواقف ہے اور ان کو معلوم ہے کہ ہم بھی عربی نہیں جانتے تو ہم کو بیوقوف بنا کر عقیدے سے بھٹکانے کی کوشش کرتے ہیں. عربی زبان میں الکتاب جب کہا جاتا ہے تو عرب لوگ اس کو کانٹیکسٹ کے حساب سے سمجھتے تھے، اس کے مضمون کے حساب سے سمجھتے تھے. جیسے میں آپ کو انگلش میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں، ایگزامپل ایگزیکٹ اس کی انالوجی نہیں ہے لیکن سمجھنے کے لیے ایسا لینگویجز میں ہوتا ہے. انگلش میں آپ آر ای اے ڈی ریڈ لکھتے ہیں، اس کو آپ ریڈ لکھ کر پریزنٹ ٹینس میں ریڈ کہتے ہیں، پاسٹ ٹینس میں ماضی میں ریڈ کہتے ہیں. لیکن جب آپ ریڈ کہتے ہیں تو لکھتے تو آر ای اے ڈی ہی ہے، مجھے کیسے پتا کہ آپ نے ریڈ لکھا یا ریڈ لکھا؟ تو میں اس کے مضمون سے، وہ اسٹیٹمنٹ سے سمجھ جاؤں گا کہ مجھے یہاں ریڈ پڑھنا ہے اسے یا ریڈ پڑھنا ہے. اسی طرح پٹ لکھتے ہیں آپ، پی یو ٹی پٹ. اب پٹ پریزنٹ میں بھی پٹ ہے، پاسٹ میں بھی پٹ ہے، لیکن آپ پریزنٹ مراد لے رہے ہیں یا پاسٹ، حال یا ماضی مراد لے رہے ہیں؟ میں اسٹیٹمنٹ سے سمجھ جاتا ہوں. اسی طرح عرب لوگ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو الکتاب کہا گیا تو وہ لوگ سمجھ گئے اس سے مراد کوئی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، کیونکہ عرب لوگ وحی کو بھی کتاب کہا کرتے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، وہ جو وحی آپ پر نازل کی گئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ شیطان کی طرف سے ہے یا آپ خود لکھ رہے ہیں، کوئی آپ کو سکھا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. تو ذالک الکتاب، یہ جو وحی ہے، الوحی الکتاب جو ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے خالص ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ ہی نے اس کو آپ پر نازل کیا. ایک دوسرا اس کا معنی ہے ذالک الکتاب، تو سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 کی آیت نمبر 77 سے آپ 80 تک جب پڑھیں گے تو اللہ نے کہا کہ لوح محفوظ اللہ کے پاس ایک سلیٹ ہے، اللہ کے عرش کے پاس ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے اس تختی پر قلم کو اللہ نے پیدا کیا اور حکم دیا جو کچھ میں کائنات میں پیدا کرنے والا ہوں اس کی تقدیر اس پر لکھنا شروع کر، اور یہاں تک کہ قلم نے تقدیر لکھ دی اور اللہ نے پھر قلم کو توڑ کر نیچے رکھ دیا. یہ لوح محفوظ ہے. اس لوح محفوظ میں، وہ جو لوح محفوظ ہے اس میں یہ کتاب پہلے سے موجود تھی جبکہ ابھی اللہ نے کائنات میں کسی کو بھی پیدا نہیں کیا تھا، یہاں تک کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس قلم کو توڑنے کے 50,000 سال کے بعد اللہ نے دوسری چیزیں پیدا کرنا شروع کی. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب اس وقت سے موجود ہے اللہ کے پاس. ایک دوسرا، ہم قرآن کے بارے میں کہتے ہیں کلام اللہ. کس کا کلام ہے یہ؟ کا مطلب ہم کو ہمیشہ یقین ہونا چاہیے کہ قرآن کا ایک حرف بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا نہیں ہے. جو اللہ کے نبی نے تعلیم دی اسے ہم حدیث کہتے ہیں، اور حدیث کو کہاں پر جمع کیا ہے ہم نے؟ کتابوں میں جمع کیا جو قرآن کے علاوہ ہیں، جیسے صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابن ماجہ، مسند احمد بن حنبل، ابو داؤد، ترمذی، مشکات المصابی. اس طریقے سے الگ الگ کتابوں میں اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جمع ہیں. اللہ نے جو کلام کیا، اللہ نے جو گفتگو کی، وہ کہاں ہے؟ وہ اس قرآن میں. اس کا ایک حرف بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے، خالص اللہ کا کلام ہے یہ. کا مطلب ایک اور یہ ہو گیا، جو چیز اللہ سے جڑ گئی وہ اللہ کی صفت ہو گئی. یہ قرآن اللہ کی صفت ہے، اور اللہ کی صفت کا معنی اللہ سے جڑ گیا وہ. اب
اس قرآن کو اللہ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے تا قیامت اسے نازل کر دیا. اسے تا قیامت نازل کیوں کیا؟ کیونکہ اللہ, جس طرح ہم پہلے کے ایک سیشن میں بات کر رہے تھے, اللہ جب انسانوں کو ہدایت دینا چاہتے ہیں تو انسانوں میں سے کسی کو نبی یا رسول بنا کر اپنا پیغام ان کے پاس بھیجاتے تھے. آج صبح میں جب ہمارے جناب علیم نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 پڑھی, تو اس آیت میں انہوں نے اللہ کا اعلان سنایا قرآن سے, ما کانا محمد ابا احد من رجالکم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی بھی مرد آدمی کے باپ نہیں ہے, ولکن رسول اللہ, وہ تو اللہ کے رسول ہیں, وقاتم النبیین, اور وہ آخری نبی ہیں, اس کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئیں گے. چونکہ اب کوئی نبی نہیں آئیں گے, اگر نبی ہی نہیں آئیں گے تو اب اللہ کا کوئی پیغام بھی زمین پر وحی کی شکل میں نہیں آئے گا, کیونکہ اللہ کا پیغام زمین پر وحی کی شکل میں آنے نبی کا ہونا لازم ہے. بغیر نبی کے اللہ کسی کو بھی اپنا پیغام نہیں دیتے. جب خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو اللہ نے جتنے کلام نازل کیے اس میں آخری کلام قرآن کریم. قرآن میں اللہ نے قرآن کے علاوہ تین اور کتابوں کا ذکر کیا ہے, سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 110 میں تورات کا, سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 کی آیت نمبر 55 میں زبور کا جو داؤد علیہ السلام کو ملی, اور سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 46 سے 48 تک میں انجیل کا جو عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئی, اور بالآخر سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں قرآن کا, جسے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. اس کو نازل کس طرح کیا گیا, اس کے نزول کے اوپر انشاءاللہ جو ہمارے آنے والے دنوں کے سیشن سے اس میں تفصیلات ہیں. مختصر میں ہم سب جانتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام مجھ پر وحی کرنے کے لیے قرآن کی آیتیں اللہ جیسے چاہتے ویسا لے کے آتے, اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے حفظ کرواتے, اور پھر مجھے حکم دیا جاتا کہ اس آیت کو کس آیت کے پہلے کس آیت کے بعد رکھنا ہے, اور کیسے نماز میں کہاں پر کس کو پہلے کس کو بعد میں تلاوت کرنا ہے, اور پھر مجھے جو اللہ حکم نازل کرتے یا آیت نازل کرتے اس کے معنی بھی اللہ ہی سمجھا دیا کرتے. اس کی دلیل سورہ قیامہ سورہ نمبر 75 آیت نمبر 16 سے آیت نمبر 20 تک جب آپ پڑھیں گے تو اللہ نے کہا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سادگی تھی کہ جب قرآن نازل ہوتا تو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ احساس ہوتا کہ اللہ کی طرف سے کوئی چیز آئی ہے, مجھے جلد سے جلد یہ کام کرنا ہے, تو آپ بڑی تیزی سے قرآن کی قراءت کی کوشش کرتے. تو اللہ نے کہا اے نبی لا تحرک بہ لسانک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زبان کو تیز تیز مت پھرائیے, لا تعجل بہ, اور اجلت مت کریے اس کو پڑھنے میں, انا علینا جمعہا, ہم آپ کو اسے جمع کر کے دیں گے کہ کون سی چیز کہاں پر رکھنی ہے, آپ ہیبت مت کہیے کہ کون سی چیز کہاں رکھنی ہے, انا علینا جمعہا, ہم اس کو جمع کر کے دیں گے آپ کے لیے, وَإِنَّا إِلَيْنَا قَرَانَا فَإِذَا قَرَانَاهُ فَاتَّبِعْنَا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قراءت آپ کو جیسی سکھائے جائے ویسی آپ اس کی قراءت کیجئے, ثُمَّ إِنَّا عَلَيْنَا بَيَانَا, اور جو کچھ آپ کو ہم پڑھوائیں گے اس کو سمجھانا آیت کا معنی اور اس کی تفسیر بھی ہم ہی آپ کو سکھا دیں گے, کا مطلب اس قرآن کی مکمل تفسیر اور ترجمہ اور معنی ہر آیت کا اللہ کے نبی نے جو انسانیت کو سکھایا وہ اللہ کے نبی کو اللہ نے خود سکھایا ہے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے. ایک چیز, یہ ہمارا عقیدہ ہے اس قرآن کے اوپر. دوسرا, اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن نے سورہ جمعہ کی آیت نمبر 2 اور سورہ آراف سورہ نمبر 7 کی آیت نمبر 157 میں گواہی دی کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی ہیں. عربی میں امی کہتے ہیں illiterate unlettered کو, ان ایجوکیٹڈ اور ان لیٹرڈ میں فرق ہوتا ہے. ان ایجوکیٹڈ جاہل کو کہتے ہیں, ان لیٹرڈ کہتے ہیں بڑا ہی قابل شخص ہوتا ہے لیکن لکھنے اور پڑھنے اسے نہیں آتا. اللہ کے نبی کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ جاہل نہیں ہے, امی ہے, مطلب میرے نبی تو اخلاق کے سب سے اونچے مقام پر ہیں لیکن پڑھنے اور لکھنے نہیں آتا. سورہ قلم کی آیت اللہ نے کہا انک علی اعلی خلق نظیم, اے میرے نبی اخلاق کے سب سے اونچے معیار پر آپ قائم ہیں ماشاء اللہ, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے اور لکھنے نہیں آتا تھا, امی کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قرآن کو عطا کرنے کے بعد اللہ نے سورہ عنکبوت میں کہا, آیت نمبر 40 سے 50 تک جب آپ تلاوت کریں گے, اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا اے میرے نبی اگر آپ کو پہلے سے لکھنا اور پڑھنا آتا تو یہ جاہل تہمت لگاتے کہ یہ قرآن آپ نے ہی لکھ لیا ہے, ہرگز نہیں, اس میں تو کھلی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جس کے سینے میں علم ہے اور جو اس کے اوپر ریفلیکٹ کرتے ہیں, غور کرتے ہیں کہ بھائی 40 سال ہمارے درمیان ایک شخص موجود ہے جو کبھی آج سے پہلے جھوٹ نہیں بولے,
جس کے سچائی کے لیے تم خود ان کو ایک لقب سے صادق کہہ کر پکار رہے ہیں. اچانک جب وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہے تو اچانک تم نے کیسے کہہ دیا کہ جھوٹے. تم کو نہیں معلوم کہ ان کو پڑھنے لکھنے نہیں آتا. 40 سال تم جانتے ہو کہ میرے نبی کو پڑھنے اور لکھنے نہیں آتا. اچانک اتنی قابل ترین کتاب اللہ کے نبی لے کر آ گئے ہیں ماشاء اللہ, جو سب کے لیے چیلنج بن گئی ہے. تو اب یہ جب کتاب نازل ہوئی اور ان کمبختوں نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ غیر غلط باتیں کہنی شروع کر دی کہ ہمارے نبی جھوٹ کہہ رہے ہیں, خود سے قرآن گڑھ رہے ہیں, کوئی شیطان ان کے اوپر ہے, کوئی جن انہیں لکھا رہا ہے, وہ کسی یہودی سے سیکھ رہے ہیں, کسی عیسائی سے سیکھ رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا جانتے ہیں. عرب قوم میں اس زمانے میں شاعری بڑے عروج پر تھی, اور جو سب سے اچھا شاعر تھا اس کا نام تھا امراء الخیس. امراء الخیس کی شاعری اکثر وہ پرائز جیتتا, اور اس کی شاعری کو وہاں اس زمانے میں پرائز کیسے دیتے, کعبے کی دیوار پر لٹکا دیتے تھے اس کی پرائز کے طور پہ. بڑی عزت کی بات کہ بھائی اللہ کے گھر کے اوپر تیری شاعری لگائے تو سب سے بہترین شاعری کیا. ایسے بڑے بڑے شاعر موجود تھے, اور وہ سب جانتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے بڑے ہونے تک کبھی شاعروں کی محفل میں بیٹھے ہی نہیں. اب جب یہ کتاب لے کر آئے اور ان لوگوں نے انکار کرنا شروع کیا, تو اللہ نے آپ کے اور میرے لیے آج کے دور میں بھی اس کو آسان کر دیا, اور کیا کہا اس زمانے کے عرب کو, کہا تھا تم لوگ شک کر رہے ہیں میرے نبی لے کے آئے, ایک کام کرو. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 88 میں اللہ نے کہا ان سے کہو کہ تمام انسان ایک جگہ جمع ہو جائیں, ان کی جتنے جنوں سے دوستی ہے ان کو بھی, جتنے جن میں نے پیدا کیے ان سب کو جمع کر لیں, آپ بھی ان کے ساتھ ہو جائیے, اس کے جیسی ایک قرآن بنا کر لائیے. نہیں بنا سکے, عرب فیل ہو گئے. اللہ نے سورہ ہود سورہ نمبر 11 کی آیت نمبر 13 میں کہا, پوری قرآن میں ناکام ہو گئے, 10 سورے بنا کے لاؤ اس کے سے. سورہ فاتحہ, سورہ بقرہ, آل عمران, سورہ نساء, مائدہ, انعام, عراف, انفال, توبہ, یونس, 10 سورے بنا کے لاؤ. نہیں بنا سکے. سورہ ہود کی آیت نمبر 13 میں 10 کا چیلنج آیا سوروں کا. اللہ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 38 میں کہا تھا 10 بھی نہیں بنا سک رہے, ایک بنا کے لاؤ, وہ بھی فیل ہو گئے. سورہ یونس کی آیت نمبر 38 کے 40 میں اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 میں کہا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, اگر تم لوگ شک کرتے ہو جو میں نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے تو لے آؤ اس کی صورت میں ملتی جھلتی کوئی صورت بنا کر, ایگزیکٹ نہیں ملتی جھلتی کچھ بنا کے لاؤ, بولے مِن مِّثْلِهِ, وَدْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ, اللہ کو چھوڑ کر جس کو چاہو اس کام کے لیے بلا لینا, بولے ان کنتم صادقین, اگر تم واقعی سچے ہو اس بات میں کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے نہیں ہے. پھر کیا بولے اللہ تعالیٰ, فَإِن لَّمْ تَفْعَلْ, تم ایسا نہیں کر سکتے, اور ہرگز تم ایسا نہیں کر سکتے, تو پھر ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر, بولے ماشاء اللہ. یہ چیلنج آج تک قائم ہے. اب کوئی آدمی بول سکتا بھائی مجھے تو عربی نہیں آتی میں کیسے بناؤں, تو اس کے لیے سورہ نساء کی آیت نمبر 82 جس کو میں نے شروع کیا آپ لوگوں کے سامنے, اللہ نے کہا افلا یتدبرون القرآن, کیا تم لوگ اس قرآن کو ذرا غور سے نہیں پڑھتے, ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتی تو اس میں اختلاف والی باتیں پائی جاتی. آج جو سائیکیٹرسٹ اور سائیکولوجسٹ یہ جو فیلڈ کے لوگ ہوتے ہیں ماہرین جو انسان کے دماغ کو پڑھتے ہیں, ان کا یہ ماننا ہے سائنس کے دائرے میں کوئی انسان جھوٹ اگر کہے تو کچھ عرصہ گزرنے کے بعد لازماً وہ جو بات جھوٹ بولا تھا اس کے خلاف کوئی دوسری بات کرتا ہو. آج میں نے ایک بات کہہ دی کسی کو جھوٹ کہہ دی تو جھوٹے کی یادداشت کمزور ہوتی, بولتے بہت جلد انہیں کوئی ایسا جملہ بولتا جو پہلے جملے سے ٹکراتا جا کر. قرآن کو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اتھر پر 23 سال تک نازل کیا, تو اللہ کہہ رہے ہیں اتنی سمجھ نہیں ہے, اگر میرے نبی کوئی بات خود سے بول دیتے تو ان 23 سالوں میں اس کے خلاف والی کوئی بات بولتے, اگر تم نکال نہ ہو اس میں ٹکرانے والی کوئی بات تو ہم مان لیں گے کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے نہیں ہے, بولے اللہ ماشاء اللہ. پھر سورہ قصص سورہ نمبر 28 میں کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو کیسا چیلنج ہے, تو ہم خود کئی لوگوں کو دے سکتے چیلنج. دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی کو, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو تم اگر اس سے بہتر کوئی کتاب لا سکتے ہو, قانون لا سکتے ہو تو لاؤ, سب سے پہلے میں اس کی اتباع کرنے والا بن جاؤں گا. ایک اور چیلنج دیا. اور اس کتاب کی سب سے بڑی ایک اور خوبی یہ ہے, یہ دنیا کی واحد ایسی کتاب ہے مذہبی یا کسی اور اعتبار سے, اس کے لکھنے والے نے اس کے بارے میں دوسروں کو چیلنج کر کے چیلنج دیا گیا, آؤ غلط ثابت کر کے دکھاؤ اس کو. آپ کوئی کتاب بتا لو دنیا کی جس کا لکھنے والا آتھر بولے اس میں سے کوئی غلطی نکال کے بتا لو. ایک دوسری چیز اس کی ایک اور خاص خوبی ہے, کوئی آدمی کوئی کتاب لکھتا ہے تو اس میں اپنا تذکرہ, اپنے ماں باپ کا تذکرہ, کسی نہ کسی کا تذکرہ کرتا ہے.
اگر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ایک فرد کا بھی اس میں نام موجود نہیں, ایک فرد کا بھی نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بیٹی کا, بی بی خدیجہ کا, بی بی فاطمہ کا, کسی کا تو آنا چاہیے تھا, ایک کا بھی نام نہیں ہے. تیسرا, کوئی انسان اپنی کمزوری چھپاتا, لوگوں کو ظاہر نہیں کراتا. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن لکھتے ہوتے تو اس میں وہ چیز اللہ کے نبی خود سے کیوں ڈالتا ہے جسے قیامت تک لوگ پڑھیں گے اور بولیں گے اچھا ہمارے نبی نے غلطی کی تھی تو اللہ نے کہا معافی مانگو. سورہ تحریم, سورہ تحریم حرام سے 66واں سورہ, اس کی پہلی آیت, اے نبی اللہ آپ کو معاف کرے کہ آپ نے اس چیز کو اپنے پر حرام کیوں کیا جسے اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا تھا. اللہ کے نبی شہد کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے فوری تنبیہ کر دی, بولے اے نبی اللہ آپ کو معاف کرے. تو اگر میں خود لکھ رہا ہوں تو میرے عیب کو چھپاتا ہوں, ظاہر نہیں کرتا ہوں, لوگ پڑھو دیکھو میں غلطی کر لیا تھا بول کے. یہ سب چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ہونے کی دلیل ہے کہ اس کا ایک بھی حرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خود کا لکھا ہوا نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے ہے. یہاں تک ہم لوگ آج کے پورے دن میں جو بنیادی چیزیں سیکھنا تھا وہ یہی تھی. جتنے مذاہب ہیں سوائے اسلام کے کوئی مذہب اللہ کے پاس سے نہیں ہے, سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں ہے, یہ جملہ یوں ہی کہنے کو نہیں ہے. سوائے اللہ کے کوئی مستحق ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ معبود بنے, کیونکہ کسی میں وہ صلاحیت اور قابلیت ہو ہی نہیں سکتی جو ہمارے اللہ ہیں. تیسرا, اللہ کے نبیوں کو اللہ نے بھیجا کیونکہ اللہ کی شان کو یہ زیبا نہیں دیتا کہ وہ اپنے مخلوق کی ہدایت کے لیے خود مخلوق بن جائے. چوتھا, اللہ نے اس سے پہلے بھی کتابیں بھیجی, یہ کتاب بھی بھیجا اللہ تعالیٰ نے, اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لے لیا, پچھلی کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے کبھی بھی نہیں لی تھی. اللہ نے سورہ ہجر سورہ نمبر 15 کی آیت نمبر 9 میں کہا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس کو نازل کیا ہے ذکر کو, ہم اس کی حفاظت کریں گے. اور سورہ فصلت سورہ نمبر 41 کی آیت نمبر 42 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ باطل نہ اس کے آگے سے آ سکتا ہے, نہ پیچھے سے, نہ دائیں سے, نہ جانب سے, جس رحمان نے اسے نازل کیا ہے وہ اس کی حفاظت کرے گا. ماشاء اللہ, اس کی حفاظت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے حفظ کرنا اس کتاب کو. قرآن سے پہلے تورات زبور انجیل کے حفاظ کا کہیں قرآن اور حدیث میں ذکر نہیں ہے. کائنات کی پہلی کتاب ہے جسے 6 سال سے کم عمر کے بچے سے لے کر 60 سال سے زیادہ عمر کے آدمی تک کو اس کو یاد کرنے کا جنون ہے, شوق ہے, اور ان لوگوں نے یاد کیا ہے. اگر کوئی کمبخت, کوئی ظالم کبھی یہ کتاب کی شکل کو جلا بھی دے گا تو 10 کروڑ بار جلا, ہم 100 کروڑ بار دوبارہ اس کو پروڈیوس کرنے کی صلاحیت میں ہے. جبکہ تمہارا کوئی ایک نسخہ جل گیا تو تم قیامت آنے تک پھر پروڈیوس اوریجنل نہیں کر سکتے اس کو. یہ اس کتاب کی شان ہے ماشاءاللہ. اب جو ہماری دوسری ٹاپک تھی آج کی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی تعارف. ماشاءاللہ, جیسے کہ ہم پورے دن میں یہ سنتے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ انسانوں میں نبیوں کو بھیج کر اپنی توحید منانا چاہتے تھے, تو انسانوں کی تربیت آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی اور بالآخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے اپنی تربیت اور تعلیم اور نعمتوں کے تکمیل ہونے کا ذکر کر دیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے اعلان کروا دیا کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اور قیامت اس طریقے سے ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرے اور قیامت کے بیچ میں اب اور کوئی بڑی چیز باقی نہیں ہے. اب میں جاؤں گا تو اس کے بعد جو سب سے بڑی چیز اس کائنات میں ہونے والی ہے وہ قیامت کا سور پھونک دیا جانے والا ہے. میں اور قیامت اس طرح سے. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھے کائنات کے حالات ایک مرتبہ سمیٹ کر دکھائے, میں ڈر گیا کہ قیامت مجھ سے پہلے زمین پر پہنچ جائے گی, اتنا تیزی سے قیامت آ رہی ہے زمین کی طرف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب اس کتاب کو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا تاکہ ساری انسانیت کی ہدایت ہو جائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی تعارف میں ایک بنیادی سب سے اہم تعارف جو آپ کے اور میرے یاد رکھنے کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے تک جتنے نبی آئے اللہ نے ان میں سے کسی کو بھی ساری انسانیت کے لیے نبی اور رسول نہیں بنایا تھا. جتنے آئے وہ اپنی قوم کے نبی اور قوم کے رسول تھے, اور ان کو جو کتاب دی گئی تھی وہ صرف ان کی قوم کی ہدایت کے لیے دی گئی تھی. کائنات میں صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ اعزاز بخشا, وہ تحفہ عطا فرمایا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کو نہیں دیا, اور وہ یہ کہ اگر اللہ رب العالمین ہیں, عالموں کے پورے کائنات کے رب ہیں, تو جتنی کائنات اللہ نے بنائی ہے جس کے وہ رب ہیں, اللہ نے سورہ انبیاء میں کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, جتنی میری کائنات ہے جس کا میں رب ہوں ہے میرے نبی, اتنی تمام کائنات کے آپ نبی اور رسول ہیں. جھاڑ کے رسول ہمارے رسول, پانی کے رسول ہمارے رسول, زمین کے رسول ہمارے رسول,
سورج کے رسول ہمارے رسول، جن کے رسول ہمارے رسول، ہمارے رسول ہمارے رسول، ماشاءاللہ. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز ہے اللہ کی طرف سے. محمد یہ جو لفظ ہے عربی زبان کے لفظ حمد سے ہے، الحمدللہ. حمد کہتے ہیں اللہ کی تعریف کو عربی زبان میں، صرف اللہ کی تعریف کو حمد بولتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کو نعت بولتے ہیں، حمد نہیں بولتے، حمد صرف اللہ کی تعریف کو بولتے ہیں. محمد وہ مرد جس کی تعریف اللہ نے کر دی، ماشاءاللہ. تو یہ میرے نبی وہ ہے جس کی تعریف اللہ نے طے کر دی ہے. مطلب آپ اگر سونے کو دیکھیں گے، سونا اگر یہ طے ہو گیا کہ یہ گولڈ ہے، اب کوئی پاگل اس کو بنڈا بولا تو انہیں پاگل دکھتا، گولڈ کی عزت میں کوئی فرق نہیں آتی. کوئی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی برا کہتے تو پاگل تو ہے. جس کی تعریف اللہ نے کر دی، اب تو اس کو کیا کر سکتا ہے، پاگل جل کے مر، اس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتا، ماشاء اللہ. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز ہے کہ اللہ نے نام بھی پیارا اتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقرر کیا کہ آپ کا نام محمد ہے. آپ کا نام اس قرآن میں صرف 5 مرتبہ استعمال ہوا ہے، 4 مرتبہ محمد کہہ کر، 1 مرتبہ احمد کہہ کر صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 144، سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 40، سورہ محمد سورہ نمبر 47 کی آیت نمبر 2، سورہ فتح سورہ نمبر 48 آیت نمبر 29 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر پکارا ہے، اور سورہ صف سورہ نمبر 61 کی آیت نمبر 6 میں احمد کہہ کر پکارا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح البخاری جلد نمبر 6 حدیث نمبر 4869 میں کہا میرے 5 نام ہیں. 786 کے بازو کیا عدالت ہے؟ ہاں 92 میڈ ان انڈیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے نام ہیں بولے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح ہے یا میڈ ان انڈیا والے صحیح ہے تو اللہ ہی جانے. آپ لوگ کیا بولتے ہیں؟ استغفر اللہ، اللہ کے نبی سے زیادہ صحیح کوئی ہو ہی نہیں سکتا، ماشاء اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری جلد نمبر 6 حدیث نمبر 4869، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے 5 نام ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، احمد صلی اللہ علیہ وسلم، ماہی صلی اللہ علیہ وسلم، حاشر صلی اللہ علیہ وسلم، عاقب صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آپ کے 5 نام ہیں. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث پاک میں فرماتے ہیں اللہ نے تمام انسانوں کی روحوں کو جب پیدا کیا تو سب کو جمع کر دیا ایک جگہ، اس میں جو سب سے پاک اور خالص روح تھی اسے محمد رسول اللہ بنایا، سبحان اللہ. اس کے بعد جو سب سے پاک روح تھی انہیں اپنے دوسرے انبیاء اور رسول بنایا، اور اس کے بعد جو سب سے پاک روحیں تھی انہیں میرے صحابہ بنا کر پیدا کیا، بولے ماشاءاللہ. یہ ہمارے نبی اور نبی کے صحابہ کا اللہ کے پاس مقام ہے، ماشاءاللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدم علیہ السلام کی اولاد میں کئی لوگ گندا گناہ کرنے والے یعنی زنا کرنے والے پیدا ہو گئے، لیکن آدم علیہ السلام سے میری نسل میں میرے پیدا ہونے تک اللہ نے کسی کو زنا کی اولاد نہیں بنایا، سب خالص نسل سے. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب کوئی آپ کی جد امجد کی کڑی بتاتے تو اکثر عدنان کے پاس آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش اس وقت تک رہتے جب تک کہ وہ نام عدنان تک نہیں آتا، اس کے آگے کوئی بولنے جاتا تو اللہ کے نبی کہتے کہ یہ لوگ جو نسل وغیرہ بتاتے ہیں جھوٹ اکثر کہتے ہیں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کنفرم نہیں کرتے کہ عدنان کے بعد یہ والد ہو سکتے ہیں میرے. عدنان کے بیٹے تھے ماد، ماد کے بیٹے تھے نزار، نزار کے بیٹے تھے مدار، مدار کے بیٹے تھے الیاس، الیاس کے بیٹے تھے مدرکہ، مدرکہ کے بیٹے تھے خزیمہ، خزیمہ کے بیٹے تھے کنانہ، کنانہ کے بیٹے تھے النضر، النضر کے بیٹے تھے ملک، ملک کے بیٹے تھے فہر، فہر کے بیٹے تھے غالب، غالب کے بیٹے تھے لوئے، لوئے کے بیٹے تھے کعب، کعب کے بیٹے تھے مرہ، مرہ کے بیٹے تھے کلاب، کلاب کے بیٹے تھے خسے، خسے کے بیٹے تھے عبد المناف، عبد المناف کے بیٹے تھے ہاشم، ہاشم کے بیٹے تھے عبد المطلب، عبد المطلب کے بیٹے تھے عبداللہ، عبداللہ کے بیٹے تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آپ جینیالوجی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کنفرم کرتے تھے. اس کے آگے بعض لوگ بتاتے ہیں اور لگ بھگ تقریباً جو لوگ اس کے اوپر کی جینیالوجی بتاتے ہیں تو اسماعیل علیہ السلام سے عدنان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد جو آئے ہیں ان میں جو نام آتے ہیں ان کے لگ بھگ 40 والدوں کے نام ہیں. اور یہ اتنا بڑا وقفہ ہے اسماعیل علیہ السلام کے بعد سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے میں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی تعارف میں اور ایک بات بتا دوں کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش اور بنو ہاشم اس لیے کہا گیا کیونکہ آپ ہاشم کی اولادوں میں تھے. قریش آپ کے ایک
والد کو, والدوں میں سے ایک والد کو لقب ملا, کوئی کہتے ہیں فہر کو وہ لقب ملا, کوئی کہتے ہیں خسے کو وہ لقب ملا, لیکن کسی ایک کو وہ لقب ملا جس کی وجہ سے قریش قبیلہ بنا. اسی وجہ سے آپ قریش قبیلے کے تھے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بنیادی تعارف میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں تھیں ان میں سے ہم اکثر کے نام نہیں جانتے, جبکہ اللہ نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 6 میں کہا کہ میرے نبی کی بیویاں امت کے مسلمانوں کی مائیں ہیں, ہمارے ماں کے درجے کی ہیں وہ. کا مطلب نبی بیوہ سے نکاح کر سکتے ہیں, اللہ نے مائیں کہہ کر اطلاع کر دیا کہ کوئی اپنی ماں سے شادی نہیں کر سکتا. کل کے دن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو جائے گا تو ان کی بیواؤں سے تم نکاح نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ تمہاری ماؤں کی طرح ہے, وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی اہلیہ ہیں بی بی خدیجہ. خدیجہ بولتے, خدیجہ نام نہیں ہے, خدیجہ ہے دال سے, خدیجہ, خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوسری تھی سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تیسری تھی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چوتھی تھی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پانچویں تھی زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چھٹی تھی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ساتویں تھی زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آٹھویں تھی جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نویں تھی ام حبیبہ, دسویں تھی صفیہ, گیارہویں تھی میمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. یہ پوری ہماری 11 آزاد عورتیں مائیں ہیں. ان کے علاوہ 4 آپ کے پاس لونڈیاں تھیں, ریحانہ, جمیلہ, ماریا خبتہ, ایک اور لونڈی جسے زینب بنت جہش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے میں دیا تھا. ایک بات یہاں پر واضح کرتے چلوں, لونڈیوں کا مطلب ہمارے دماغوں میں اردو زبان کی وجہ سے بہت غلط بیٹھا ہوا ہے. لونڈی جو لفظ ہوتا ہے اس کا معنی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انسانوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی, اور جنگ میں جو عورتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے آتی تھیں تو ان کو پکڑ کر قید کر کے لایا جاتا تھا. اب جو عورتوں کو قید کر کے لا لیا گیا ہے ان کے ساتھ کیا کرے, ان کو جیل ڈال دیں تو عورت کے لیے, عورت ذات کے لیے اس کو جیل میں ڈال کر سڑا دینا اچھی چیز نہیں ہے. اللہ نے ایک حکمت کا حکم دیا کہ اے نبی ان کو اپنے گھروں میں لونڈیاں بنا کر رکھو تاکہ مسلمانوں کے گھر کے رواج کو دیکھ کر یہ بھی کلمہ پڑھ لیں انشاءاللہ, گھر کے ماحول کو دیکھ کر. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماحول سے بہتر کس کا کائنات میں ماحول ہو سکتا ہے, سبحان اللہ. اب یہ لونڈیوں کے لیے حکم یہ تھا, اگر جو ان کا مالک ہے کبھی اس عورت, اس لونڈی سے بستر کر لے جس طرح بیوی سے بستر کرتا ہے, تو حکم اسلام میں یہ ہے کیونکہ یہ عورت لڑنے آئی تھی اور پکڑے گئی تھی اور آپ کی لونڈی بنی تھی, تو اس وجہ سے اس کو مہر دینے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے قابل و قبول والی ضرورت نہیں ہے, لیکن تم اگر اس سے ایک بار بستر کر لو گے تو اب اس کے بعد تمہارے گھر کا کوئی دوسرا فرد اس کے قریب نہیں جا سکتا, یہ تمہاری لونڈی ہے. اس سے جو بچے ہوں گے بچوں کو تمہارا ہی نام ملے گا, جب وراثت بٹے گی تو وراثت میں پورا بالکل سگی اولاد کی طرح حصہ ملے گا. وہ عورت کے لیے تھوڑی سزا یہ تھی کہ تو ہمت کر کے آئی تھی نا نبی کے خلاف, تیری سزا یہ ہے تو رہے گی تو ساتھ, سب کچھ ساتھ ہوگا, لیکن تجھے آزاد عورت کے حقوق نہیں دیے جائیں گے. یہ لونڈی کا تصور ہے, تو اس کو غلط نظریہ نعوذ باللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے سیدھا اسلام کے باہر ہو جاتے ہیں, ذرا بھی غلط سوچے تو نعوذ باللہ. اس میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنے پورے لونڈیوں میں سے اور دو کا ذکر آتا ہے, اسماء الکندیہ اور امراۃ الکلبیہ. یہ دونوں کے بارے میں تاریخی اعتبار سے یہ پتا نہیں چل سکا کہ واقعی ان کا کبھی نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا یا نہیں ہوا, لیکن ان دونوں میں سے ایک وہ خاتون ہیں جس سے نکاح پڑھائے جانے کے بعد جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قریب گئے تو نعوذ باللہ انہوں نے ایک ایسا جملہ ادا کر دیا جو ہمارے لیے تصور کے باہر ہے. انہوں نے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتی, مجھے آپ کا چہرہ پسند نہیں ہے, مجھے آزاد کر دیجیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلا مانگنے پر انہیں طلاق دے دی. جو محدثین ہیں وہ لوگ کہتے ہیں شاید اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ انسانوں کی مثال بنائے تو انسانوں کو, مرد آدمیوں کو سکھانا چاہ رہے تھے کہ اپنے بیویوں پر ظلم مت کرو, اگر وہ تم سے آزادی چاہتی ہیں تو اخلاق کے ساتھ انہیں آزاد کر کے چھوڑ دو. یہ تربیت کرنے کے لیے شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک وہ واقعہ پیش آیا. یہ ان دونوں کا ذکر ہے. جو 4 لونڈیاں تھیں ان میں سے ماریا خبتیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ واحد ہیں جس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی خدیجہ کے علاوہ بچے پیدا ہوئے. بی بی عائشہ وہ واحد کنواری آپ کی جو بیوی ہیں, ان کے علاوہ کوئی کنواری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی نہیں تھی. بی بی عائشہ کا نکاح 6 سال کی عمر میں ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, رخصتی 9 سال کی عمر میں ہوئی. تربیت امت کو دی گئی کہ نکاح کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں ہے, اب تم 18 سال 21 سال یہ کچھ بھی آئٹمس لگا لو اپنی طرف سے. اسلام نے نکاح کے لیے کوئی عمر کی قید نہیں رکھی, جہاں بچہ اور بچی فطری ضرورت کے اوپر آ جائیں تو ان کے لیے زنا کے دروازے بند کر دو, ان کے لیے حلال دروازے کھل کے ان کا نکاح آسان کر دو.
یہ اسلام کی تربیت ہے اسلام میں ماشاءاللہ. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بچے تھے اس میں بی بی رقیہ، بی بی زینب، ام کلثوم، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ چار لڑکیاں، اور آپ کے تین لڑکے تھے، عبداللہ، قاسم، یہ عبداللہ اور قاسم، اور باقی کے یہ چار لڑکیاں بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہیں، اور قاسم، بی بی ابراہیم، ماریا خطہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تولد ہوئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تین جو لڑکے تھے وہ کم عمر میں انتقال کر گئے، لڑکیاں بچ گئیں، لڑکے بہت کم عمر میں انتقال کر گئے. جو سب سے بڑی بیٹی تھی ان کا نکاح ایک عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غالباً ہوا، اور باقی کے جو دو بیٹیاں ہیں ان کا نکاح عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، اور آخری صاحبزادی کا نکاح علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، بی بی فاطمہ کا نکاح. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی ایک تعارف ہے، یہ اہم ہے، کیونکہ جب ہم تاریخ میں اب آئیں گے اس کے بعد تو یہ پورے چیزیں آپ لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ اب کنیکٹ کرتے جانا ہے، جتنی چیزیں آج ہم لوگ بات کر رہے ہیں ماشاء اللہ. رہا مسئلہ ابراہیم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد تک کا، تو بالکل وقت کی تنگی کو نظر میں رکھتے ہوئے صرف اتنا ہی بتا دوں کہ عرب جو قوم ہوتی ہے، یہ عرب قوم کی شروعات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہوئی، ابراہیم علیہ السلام سے پہلے سے عرب قوم موجود تھی. عرب قوم کے بارے میں تاریخی اعتبار سے تین قسم کے عرب بتائے جاتے ہیں، عربی، مستعربی، یہ دو اہم عرب قومیں ہوتی ہیں، اور تیسرے ہیں خالص عرب. عربی وہ عرب ہیں جو ہلاک ہو چکے ہیں، یہ ہلاک ہو گئے. خالص عرب وہ ہیں جو یمن کے لوگ ہوتے تھے، قحطان قبیلے کے، قحطان قبیلے کے جو یمنی لوگ تھے ان کو اصل عرب کہا جاتا ہے. اور مستعربی کون ہے؟ یہ ہے اسماعیل علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام جب بڑے ہو گئے، نوجوان ہو گئے، تو ان کا نکاح قحطانی قبیلے کی ایک خاتون سے ہوا، یمن کے عرب کی قبیلے کی خاتون سے ہوا. تو اسماعیل علیہ السلام نے ان سے عربی زبان سیکھ لی، ان کے طور طریقے ان سے سیکھ لیے، وہاں سے اسماعیل علیہ السلام عرب ہو گئے، یعنی کہ اس اعتبار سے عرب ہوئے. تو یہ ایک طریقے کے عرب ہوتے ہیں، یہ تین طریقے کے بنیادی عرب ہوتے ہیں. اور اسماعیل علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، جیسے کہ میں نے ابھی بتایا، کئی آپ کے والد وغیرہ کا ذکر آیا ہے بیچ میں، عدنان کے بعد تو اللہ ہی جانے کتنے تھے، حالات جو وغیرہ پورے آئے ہیں انشاءاللہ کل ہم لوگ جب بیٹھیں گے تو انشاءاللہ وہ پورے حالات جہاں اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے بی بی ہاجر کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام نے وہاں چھوڑ دیا تھا، وہاں سے ہم انشاءاللہ کل کے ٹاپک کی شروعات لے کر باقی کے پورے ٹاپکس کو ڈیٹیل میں ڈیل کریں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر آپ لوگوں کے اس پورے صبر و تحمل کے لیے. السلام علیکم. Thank you.